بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها إذا زلزلت الأرض زلزالها أخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره آمنت بالله صدق الله العظيم. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. If you can please recite after me, As-salatu was-salamu alayka ya Rasulullah, wa ala alika wa ashabika ya Habiballah, As-salatu was-salamu alayka ya Nabiyyallah, wa ala alika wa ashabika ya Nurallah,
My dear Islamic brothers and viewers of Madani channel, Alhamdulillah Azza wa Jal, as we do so every day during this blessed month of Ramadan, inshallah, aaj bhi hamara Madani Muzakara, inshallah, hoga jab جہاں امیر اہل سنت دامت برکاتم العالیہ بھی انشاءاللہ عز و جل تشریف لائیں گے. But before that, I'm going to mix up the Urdu and the English, inshallah, to cater for both the Urdu speaking and the English speaking or the English listeners. الحمدللہ عز و جل, جیسے ہم دیکھتے رہتے ہیں کہ یو نا جب بھی ہم مدنی چینل دیکھتے ہیں تو ہم کیا دیکھتے ہیں کہ جو بھی پروگرام ہمارا چلتا ہے تو شروع ہوتے ہیں درود اور سلام, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنا, سلام بھیجنا, اس کی فضیلت سنتے ہیں. ایسے ہی ہم ایک فضیلت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سنتے ہیں انشاءاللہ, جو درود اور سلام بھیج کے جو فضیلت ملتی ہے, جو حاصل ہوتے ہیں, انشاءاللہ ہم ایک سن لیتے ہیں. Hazur Pak sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, the greatest of mankind, the peace of our hearts and mind, the most generous and kind, sallallahu ta'ala alayhi wa sallam said, Zayyinu majalisakum bis salati alayya, fa inna salatakum alayya nurun lakum yawm al-qiyamah. To adorn your gatherings, apne jo ijtima'atein, inko muzayyan banado, by reciting durood, by sending salutations upon me, durood sharif Hazur Pak sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, پہ بھیج کے. وائی فَإِنَّ صَلَاتَكُمْ عَلَيَّ, کیونکہ آپ کا جو درود ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ آپ بھیجتے ہیں, وہ آپ کے لیے یوم القیامہ, on the day of judgment, this shall be نور for you, یہ آپ کے لیے نور بنے گا. My dear Islamic brothers, یہ سوچ لیں کہ وہ دن, that day when کوئی روشنی نہیں ہوگی, جب complete اندھیرا, meaning it will be complete darkness, Allahu Akbar, jab, although the sun shall be closer and so close to the head, and although we shall be going through much difficulty, much hardship, ya us waqt jab hame koi roshni hame chahiye to wo kya hoga? My dear Islamic brothers, aap ki zaat pe, Hazur Pak sallallahu alaihi wasallam ki zaat pe durood bhej ke, inshallah azza wa jal, we shall gain blessings, we shall gain so many blessings, and more importantly, this shall be noor for us on the Day of Judgment. Subhanallah, we have our blessed guest, mashallah, Suleiman Sahib has just arrived, alhamdulillah azza wa jal, and we were going to begin our topic, but now mashallah that they're here, we'll allow them to continue. تلاوت سماعت فرما چکے ہیں؟ جی جی الحمدللہ. حضور, we heard you were feeling ill. ماشاءاللہ, اللہ آپ کو برکت دے, شفا, make it easy for you. How are you feeling now? Are you feeling better? اللہ آپ کو برکت دے, جزائے خیر عطا فرمائے, اور ہمارے حال پر اللہ سبارک و تعالی نظر رحمت فرمائے. ایک بات مدنی چینل کے ناظرین یاد رکھنے کی ہے, اور وہ یہ ہے کہ انسان کو نہ تو تنہائی میں گناہ کرنا چاہیے اور نہ ہی لوگوں کے سامنے گناہ کرنا چاہیے. اپنے آپ کو اور اپنی خلوت کو بھی, اپنی جلوت کو بھی گناہوں کی آلودگی سے پاک رکھنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنا خوف نصیب فرمائے, اور مالک کریم ہمیں گناہوں سے بچتے رہنے کی توفیق کے رفیق مرحمت فرمائے. وہ لوگ جو ظاہری طور پر تو اپنے آپ کو نیک بنا لیتے ہیں, یا حلیہ تو اپنا نیکوں جیسا رکھتے ہیں, لیکن گناہ نہیں چھوڑتے, ان کو بھی فکر مند رہنے کی ضرورت ہے. اور وہ لوگ جنہوں نے اپنی حالت کے ساتھ, اپنے گناہوں کے ساتھ گویا کہ کمپرومائز کیا ہوا ہے, وہ لوگ بھی اس بات کے متمنی ہونے چاہیے, اور انہیں بھی اس بات کی تمنا ہونی چاہیے کہ وہ اپنی صورتحال پر غور کریں, ہم کیسے گزر رہے ہیں اور ہمارے ساتھ کیا معاملہ ہو رہا ہے, زندگی ہم کیسی گزار رہے ہیں. گناہوں کی نحوست سے بسا اوقات انسان کا ایمان بھی برباد ہو جاتا ہے. حضرت سیدنا شعیب حریفیش رحمۃ اللہ تعالی علیہ, سیدنا منصور بن عمار علیہ رحمۃ اللہ الغفار کے حوالے سے بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے ارشاد فرمایا کہ میرا ایک دوست تھا جو میرا بہت معتقد تھا, مجھ سے محبت کرتا تھا, اور ہر دکھ سکھ میں وہ مجھ سے ملاقات کیا کرتا تھا. میں اس کو انتہائی عبادت گزار, تہجد گزار اور گریہ وزاری کرنے والا سمجھتا تھا.
میں نے کچھ دنوں تک اسے نہ پایا اور مجھے بتایا گیا کہ وہ تو بے حد کمزور ہو گیا ہے۔ میں نے اس کے گھر کے متعلق دریافت کیا، اس کا گھر کہاں ہے، تو بتایا گیا کہ گھر اس شخص کا فلاں محلے میں فلاں جگہ پر ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں اس کے گھر پر پہنچا اور دستک دی تو اس کی بیٹی نے پوچھا کہ آپ کس سے ملنا چاہتے ہیں۔ سیدنا منصور بن عمار رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا کہ میں اپنے اس دینی دوست سے ملنا چاہتا ہوں کہ جس کا یہ گھر ہے۔ آپ نے اس کا نام بتایا اور آپ فرماتے ہیں کہ پھر وہ جو اس کی بیٹی تھی وہ میرے آنے کی اجازت طلب کرنے کے لیے اندر گئی اور پھر لوٹ کر آئی اور کہنے لگی آپ اندر آ جائیں۔ میں داخل ہو کر کیا دیکھتا ہوں کہ میرا وہ دوست گھر کے وسط میں بستر پر لیٹا ہوا ہے اور اس کا چہرہ سیاہ ہے، آنکھیں نیلی ہیں اور ہونٹ موٹے ہو چکے ہیں۔ الامان والحفیظ۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے اس سے ڈرتے ڈرتے کہا کہ اے میرے بھائی، لا الہ الا اللہ کی کثرت کرو۔ اس نے اپنی آنکھیں کھولی اور بڑی مشکل سے میری طرف دیکھا اور پھر اس پر غشی طاری ہو گئی۔ میں نے اسے دوسری مرتبہ تلقین کی تو اس نے پھر بمشکل مشکل کے ساتھ اپنی آنکھیں کھول کے میری جانب دیکھا اور دوبارہ اس پر وہ غشی کی بے ہوشی کی کیفیت طاری ہو گئی۔ آپ فرماتے ہیں جب میں نے تیسری مرتبہ کلمہ پڑھنے کی اس کو تلقین کی اور کہا کہ اگر تو نے کلمہ طیبہ نہ پڑھا تو میں تجھے نہ تو غسل میں شریک رہوں گا تیرے ساتھ، نہ تو میں تجھے غسل دوں گا، نہ کفن دوں گا، اور نہ ہی تیری نماز جنازہ پڑھوں گا۔ آپ فرماتے ہیں یہ سن کر اس نے اپنی آنکھیں کھولی اور کہنے لگا کہ اے منصور، اس کلمے کے اور میرے درمیان ایک رکاوٹ کھڑی کر دی گئی ہے، یعنی ایک رکاوٹ، میں پڑھنا چاہتا ہوں لیکن کلمہ طیبہ میں اور میرے درمیان ایک ہرڈل جو ہے یہ کھڑی کر دی گئی ہے اور میں کلمہ طیبہ نہیں پڑھ پا رہا۔ میں نے کہا لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، کہاں گئیں وہ نمازیں، وہ روزے، تہجد اور راتوں کا قیام؟ تو اس نے مجھے حسرت سے بتایا کہ اے منصور، یہ سارے کام میں اللہ کی رضا کے لیے نہیں کرتا تھا، الامان والحفیظ، بلکہ رات کی عبادتیں اس لیے کرتا تھا لوگ مجھے کہیں واہ کیسا نمازی ہے، روزے اس لیے رکھتا تھا لوگ بولیں کیا گرمیوں کے دنوں میں روزے رکھنے والا ہے، نفل روزوں کی پابندی کرنے والا ہے، اور اسی بات کا متمنی رہتا تھا کہ لوگ میرے بارے میں یہ کہیں کہ یہ کیا خوب اللہ کا ذکر کرنے والا ہے۔ ایک عرصہ تک میں اسی طرح کرتا رہا، پھر ایسا ہوا کہ میں بیمار ہو گیا اور ایسا سخت بیمار ہوا کہ مجھے بچنے کی امید نہ رہی۔ یہاں اس نے یہ بھی بتایا کہ دنیا کے سامنے تو میرے اعمال یہ تھے لیکن جب میں تنہا ہوتا تھا، اکیلا ہوتا تھا، تو میں دروازہ بند کر لیتا تھا اور برہنہ حالت میں شراب پیا کرتا تھا، الامان والحفیظ، اور نافرمانیوں سے اپنے رب کا مقابلہ کرتا تھا، معاذ اللہ۔ یہ کہتا ہے کہ میں بیمار ہوا، معاملہ یہی چلتا رہا، لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو اچھا دکھاتا رہا اور تنہائی میں مالک کریم کی نافرمانی کرتا رہا، میں شدید بیمار ہوا، بچنے کی امید نہ رہی۔ تو میں نے اپنی بیٹی سے کہا کہ بیٹی قرآن کریم لے کر آؤ۔ میری بیٹی قرآن کریم لے کر آئی، میں قرآن کریم کے ایک ایک حرف کو پڑھتا رہا، یہاں تک کہ میں جب سورہ یاسین شریف تک پہنچا تو میں نے قرآن کریم کو بلند کر کے اللہ تعالی کی بارگاہ میں عرض کی، اے ذات الہ، اس قرآن عظیم کے صدقے میں مجھے شفا عطا فرما، مولا میں آئندہ تیری نافرمانی نہیں کروں گا، آئندہ گناہوں میں زندگی نہیں گزاروں گا، اے اللہ مجھ سے اس بیماری کو دور فرما۔ یہ کہتا ہے کہ جب میں شفا یاب ہوا، مالک نے میری دعا کو قبول فرمایا، مجھے صحت جب عطا ہوئی اور میں تندرست ہو گیا، تو دوبارہ لہو و لعب میں اور لذات و خواہشات میں پڑ گیا، دوبارہ یہی کام شروع کر لیا، گناہوں میں لگا رہا۔
اور شیطان لعین نے مجھے وہ وعدہ بھلا دیا جو میں نے اپنے رب عز و جل سے کیا تھا. عرصہ دراز تک گناہ کرتا رہا، پھر بیماری میں مبتلا ہوا، اور پھر میرے اوپر موت کے سائے منڈلانے لگے. دوبارہ میں نے اپنی بیٹی سے کہا کہ بیٹا میری چارپائی گھر کے درمیان میں رکھ دو اور قرآن کریم مجھے لا کر دو. میری بیٹی نے قرآن کریم مجھے دیا، میں نے قرآن کریم پڑھنا شروع کیا اور پھر قرآن کریم کو بلند کر کے عرض گزار ہوا، یا اللہ عز و جل تو میرے حال پہ رحمت فرما، مولا میری بیماری کو دور فرما اور مجھے صحت عطا فرما، مالک مولا اب میں تیری نافرمانی نہیں کروں گا. اللہ تبارک و تعالی نے مجھے پھر شفا عطا فرمائی، مالک نے مجھے پھر تندرستی عطا فرمائی. گویا کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے ایک مرتبہ پھر سے زندگی عطا فرما دی، لیکن میں پھر اسی طرح نفسانی خواہشات اور نافرمانیوں میں پڑا رہا، یہاں تک کہ اب میں اس مرض میں مبتلا ہوں. میں نے اپنے گھر والوں کو حکم دیا کہ اس دفعہ بھی مجھے وسط مکان میں نکال دو جیسے آپ مجھے دیکھ رہے ہیں. مصحف شریف قرآن کریم منگوا کر پڑھنے لگا تو ایک حرف بھی نہ پڑھ سکا. الامان والحفظ. میں سمجھ گیا کہ اللہ تعالی مجھ سے سخت ناراض ہے. میں نے اپنا سر آسمان کی طرف اٹھایا اور عرض کی، یا اللہ قرآن کریم کی عظمت کا صدقہ مجھ سے میرے اس مرض کو، میری تکلیف کو دور فرما. تو میں نے ہاتف غیبی سے آواز سنی اور وہ یہ اشعار کی صورت میں تھی جن کا مضمون و مفہوم یہ ہے کہ جب تو بیماری میں مبتلا ہوتا ہے تو اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی بات کرتا ہے، توبہ کرتا ہے، اور جب تندرست ہوتا ہے تو پھر گناہوں میں لگ جاتا ہے. تو جب تک تو تکلیف میں مبتلا رہتا ہے روتا رہتا ہے، اور جب قوت حاصل کر لیتا ہے تو پھر برے کاموں میں لگ جاتا ہے. کتنی ہی مصیبتوں اور آزمائشوں میں تو مبتلا ہوا، مگر اللہ نے تجھے ان سے نجات عطا فرمائی. اس کے منع کرنے اور روکنے کے باوجود تو گناہوں میں مستغرق رہا، گناہوں میں لگا رہا، مصروف رہا، اور عرصہ دراز تک اللہ کی یاد سے غافل رہا. لمبے عرصے تک تو نے رب کو یاد نہیں کیا. تجھے موت کا خوف نہ تھا؟ تو عقل اور سمجھ رکھنے کے باوجود گناہوں پہ ڈٹا رہا. مدنی چلن کے ناظرین، ہم بھی غور کریں، ہماری کیفیت بھی کہیں کوئی ایسی تو نہیں ہے کہ جب بیماری آئے، جب کوئی مصیبت آئے، جب کوئی پریشانی آئے، جب کوئی کرائسس آئے، فائنینشلی کرائسس آئے، یا اور کسی بھی حوالے سے کوئی ہیلتھ ایشو ہو جائے، تو ہم اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں، گناہوں سے توبہ بھی کر لیتے ہیں، روتے بھی ہیں، گر گراتے بھی ہیں، لیکن کہیں ایسا تو نہیں کہ پھر جب وہ مصیبت کا، آزمائش کا وقت گزر جائے تو ہم پھر گناہوں میں لگ جائیں، یا لوگوں کے سامنے تو اچھے اعمال کرنے والے ہوں اور تنہائی میں گناہ کرنے والے ہوں. الامان والحفیظ. اللہ محفوظ فرمائے. اپنے آپ پر بھی غور کرتے چلے جائیں. اب اس بندے کو یہ کہا جا رہا ہے کہ تو اللہ کی یاد سے غافل رہا، تجھے موت کا خوف نہیں تھا، تو عقل اور سمجھ رکھنے کے باوجود گناہوں پہ ڈٹا رہا، اور تجھ پر جو اللہ کا فضل و کرم تھا تو نے اسے بھلا دیا، اور کبھی تجھ پر نہ کب کبھی تاری ہوئی نہ ہی خوف لاحق ہوا. کتنی مرتبہ تو نے اللہ تعالی کے ساتھ عہد کیا پھر توڑ دیا. ہر بھلی اور اچھی بات کو تو بھول چکا ہے. اس جہان فانی سے منتقل ہونے سے پہلے پہلے جان لے کہ تمہارا ٹھکانہ قبر ہے، جو ہر لمحہ تجھے موت کی آمد کی خبر سنا رہا ہے. اللہ اکبر. سیدنا منصور بن عمار فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم، میں اس سے اس حال میں جدا ہوا کہ میری آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، اور ابھی میں گھر کے دروازے تک بھی نہ پہنچا تھا کہ مجھے بتایا گیا کہ وہ شخص انتقال کر چکا ہے. ہم اللہ تعالی سے حسن خاتمہ کی دعا کرتے ہیں، کیونکہ بہت سے روزہ دار اور راتوں کو قیام کرنے والے اللہ تبارک و تعالی کی خفیہ تدبیر کا شکار ہو کر اپنے گناہوں کی نحوست اور وبال کی بنا پر برے خاتمے سے دوچار ہو گئے. اللہ تبارک و تعالی
ہمارے حال پر رحمت فرمائے اور ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مدنی چینل کے ناظرین، اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ تبارک و تعالی کی ذات بابرکات ہے، اور بندہ اسی کا خوف نہ رکھے۔ چھپ کے لوگوں سے کیے جس کے گناہ، چھپ کے لوگوں سے کیے جس کے گناہ، وہ خبردار ہے کیا ہونا ہے۔ چھپ کے لوگوں سے گناہوں کا رہا ہے سلسلہ، چھپ کے لوگوں سے گناہوں کا رہا ہے سلسلہ، تیرے آگے یا خدا ہر جرم کا اظہار ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ ان نبت شرب بھی کلا شدید، یہاں لام لشدید پر جو لام زبر لا ہے، یہ لام تاکید کا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی پکڑ بڑی سخت ہے، اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے انسان کو ڈرنا چاہیے اور تنہائی میں بھی گناہوں سے بچنا چاہیے۔ It is said, I think we're talking about ikhlas. Ikhlas Subhan ke baat ho rahi hai. Subhanallah. We're speaking about sincerity, my dear Islamic brothers. There were in many of us, us are from also from amongst those individuals who, yes, we are now right now we're speaking on the television and, you know, we act good. But may Allah subhanahu wa ta'ala grant us ikhlas. Firstly, what is ikhlas? Ikhlas is sincerity. Sincerity means that those actions which you would perform in front of people, also to perform those actions when you're alone. Those actions which you do not perform in front of the people, do not perform those actions alone. This is simply how it is, my dear Islamic brothers. There's a hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam who states that rabba sa'imin, that is sa'im, many times a fasting person, لَيْسَ لَهُ حَذٌ مِّن صَوْمِهِ إِلَّا الْجُوعُ وَالْعَجْ، that there is nothing, he fasts throughout the whole day, from the morning, from dawn, all the way up until dusk, throughout the whole day he is fasting, he is remaining hungry, but he attains nothing. All that happens is he remains hungry and he remains thirsty, meaning there is no reward in that. Similarly, وَرُبَّ قَائِمْ لَيْسَ لَهُ حَذٌ مِّن قِيَامِهِ إِلَّا السَّحَرِ وَالنَّصَبِ، and a person who is doing qiyam, he could be doing qiyam throughout the whole night, he is standing in prayer throughout the whole night, he is worshipping Allah subhanahu wa ta'ala, he is reading nawafil, yet he attains nothing, meaning there is no reward in this for him. All that happens is he has spent his night sleepless, he has not slept during the night, and he has done so much hard work throughout the whole night, which will bear no fruit. But these Islamic brothers, we are speaking about sincerity. It is the month of Ramadan. It is that month where all of us, those who are not fasting, we should be fasting. The month where everybody should be fasting. The month where we should all be attaining extra good deeds. The month where a mustahab act equates to a farz act. And a farz act, the reward of it is multiplied by 70 times. So no doubt it is an opportunity for us all. It is a time to bring about change. It is a chance for us to bring about change. It is a chance for us to attain goodness, to make it a means of our attaining salvation in the Akhirah, an atonement from all our sins, my dear Islamic brothers. But let's think about this, that whatever practices we perform, whatever good deeds we are doing, who are we doing it for, my dear Islamic brothers? We should be sincere and do it only for Allah subhanahu wa ta'ala. And on the other hand, we must think to ourselves that we are performing sins. If we are performing sins, then one thing is performing sins out of the month of Ramadan. Another is to perform it within the month of Ramadan. And then sincerity, where we can perform sins, we hide it from the people. But who are you afraid of? Ask yourself this. Who are you afraid of? Are you afraid of the people? Or are you afraid of Allah subhanahu wa ta'ala? Just like these people are watching when you are performing sins, Allah subhanahu wa ta'ala is always watching you. When the people are not watching, even then Allah subhanahu wa ta'ala is watching you. How many years sochna chahiye ki Allah subhanahu wa ta'ala dekh raha hai. Never forget this. Each and every moment, we sleep, the people sleep. We forget things, the people forget things. Allah subhanahu wa ta'ala never sleeps. Allah subhanahu wa ta'ala never forget things. Allah subhanahu wa ta'ala is watching you when nobody else is watching.
watching you. We must have that fear of Allah subhanahu wa ta'ala. And we should imagine this, that really Allah subhanahu wa ta'ala is watching me. What am I going to do on the Day of Judgment? How am I going to answer when I shall come? It is mentioned that people shall come on the Day of Judgment. And they shall say, Ya Allah, I did such and such act for you, Ya Allah. I pray so much nawafil for you, O Allah. Allah subhanahu wa ta'ala will say, you did not do that for me. You did that for the people. If you want to attain reward, go to the people and ask them for the reward. I think in the Madni pool that Salman Bhai gave and in the narration, isme do taraf Salman Bhai meri naqi shakal mein tawajjuh dilayi gayi hai. Ek to ye tha ke riyakari, showing off. So you're actually doing the deed not for the sake of Allah Azza wa Jal, but آپ عمل کر رہے ہیں دوسروں کو دکھانے کے لیے. دوسری طرف یہ تھا کہ جب بھی مشکل آئی تو پھر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ سنسیئرلی جھکے ہیں, لیکن جو ہی مشکل دور ہوئی تو بیکاز یو ہیڈ دیٹ ہپوکریسی, وہ دل میں وہ بھوک وہ تھا, بیماری تھی, تو اسٹریٹ آفٹر یو ہیو گون بیک ٹو یور نارمل ویز. اگر تو آپ سنسیئرلی ریپینٹ کرتے نا کہ ٹھیک ہے جی مجھ سے غلطی ہوگی, اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے, یا آئی ریپینٹ آن دیٹ ناؤ سنسیئرلی, لیکن اس واقعے میں یہ تھا کہ وہ اس کی توبہ بھی جو ہے نا وہ صرف کنوینئنس کی تھی کہ جی اٹ سوٹس می ناؤ ٹو ڈو توبہ اینڈ گیٹ دا بلیسنگز آف اللہ عز و جل, بٹ اس سون از جو ہی اللہ عز و جل کی رحمتیں اور برکتیں آئیں, بیماری دور ہوئی, مشکلات دور ہوئی, تو دین ہی ٹرنز اوے. اور یو نو that is what the Quran mentions as well, that there is a blessed ayah mubarakah which refers to people who, when they're in trouble, they turn to Allah azza wa jal, lying down, sleeping, standing, and then as soon as the trouble is averted, jo hi mushkil dur hoti hai, they go back to their own ways. And aisa na kare, aisa na kare. Allah tbarak wa taala malik e kareem hai, hamara khaliq hai, hamara razik hai. Rab tbarak wa taala ne hame kya kuch nahi ata farmaya, hum gaur kare اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں پر. اللہ کریم نے جو آنکھ عطا فرمائی ہے نا میرے ناظرین, آنکھ اللہ اللہ, یہ بھی ایک عظیم نعمت ہے, اور ایک ایسی نعمت ہے جو بہت ساری نعمتوں کو اپنے ضمن میں لیے ہوئے ہے. ایک تو یہ ہے آنکھ نعمت ہے, لیکن یہ آنکھ خالی آنکھ ہی نہیں ہے, اس آنکھ میں جو ہے وہ پتلی بھی ہے, اس آنکھ میں جو ہے وہ ریٹینا بھی ہے, اس آنکھ میں جو ہے وہ ہم نے چونکہ وہ بایولوجی پڑھی اپنے انداز میں پڑھی ہے, تو اس میں ایک عدسہ بھی ہے, لینس بھی ہے, ٹھیک ہے, انگلش میں اس کو لینس کہتے ہیں. جی جی, اور پھر اس کا معاملہ جو ہے وہ یہ الگ ہے. اچھا, لینس سے جب روشنی گزرتی ہے تو وہ تصویر کیسے بنتی ہے, ہمیں نظر کیسے آتی ہے, یہ اگر دیکھا جائے تو یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے. آنکھ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, دماغ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, یعنی مالک کریم نے ہمیں کیا کچھ نہیں عطا فرمایا, اور پھر بھی ہم اس رب تبارک و تعالیٰ کی یاد کو نہ اپنائیں اور غفلت میں جو ہے وقت گزارتے چلے جائیں, ایسا نہ کریں. اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھولے گا اور غافل رہے گا, پھر کہیں ایسا نہ ہو کہ گناہوں کی نحوست کی بنا پر وہ بھی اسی انجام کا شکار نہ ہو جائے جیسا کہ حکایت میں بیان کیا گیا ہے. اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنے والے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنے والے ہیں, اخلاص کے ساتھ اس مالک کو پکارنے والے ہیں, اعلیٰ حضرت امام السنت فرماتے ہیں, جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی, حسن ادا خان رحمہ اللہ فرماتے ہیں, جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی, جان لینے کو دلہن بن کے قضا آئی ہے. دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے نگران حضرت مولانا حاجی ابو حامد محمد عمران اتاری دامت قاتم القدسیہ مدینہ ہال میں تشریف لا چکے ہیں. انشاءاللہ نگران شورا کچھ ہی دیر میں اپنی نشست پر تشریف فرما ہوں گے اور ہمیں مدنی پھول عطا فرمائیں. ابھی میں یہی عرض کرنے والا کہ حاجی صاحب کا نگران شورا کا ایک بڑا ہی پیارا بیان ہے جہاں وہ توجہ دلاتے ہیں اس کی طرف کہ عمل تو ہم کر لیتے ہیں, رمضان کا مہینہ ہے, وی اسپینڈ ٹائم, وی ٹرائی ٹو بیٹر آورسیلفز, لیکن پھر شیطان ازنٹ سیٹ دیٹ ہیلپ لیس. وہ کیا کرتا ہے کہ چلے عمل اس نے کر لیا ہے, اس وقت ہو سکتا ہے اس کی نیت ٹھیک ہو, لیکن سلمان بھائی وہ ہی ٹرائیز ٹو اٹیک یو اگین کہ اب اس سے ریاکاری کراتے ہیں اور اس کا عمل ضائع کرواتے ہیں. ایسی بات, اور اس میں بڑا پیارا بیان ہے نگران شورا کا کہ وہ شیطان کے حملوں پہ کہ ہمیں سیکھنا چاہیے کہ نیکی آپ نے کر لیا نا, دیٹ وسوسہ, دیٹ تھاٹ دیٹ کمز بیک انٹو یور ہیڈ, نہیں تو یو ڈن, یو گاٹ ٹو ٹیل سمبڈی. اگر روزہ رکھا ہے تو دو چار کو بتانا ہے روزہ رکھا ہے, اگر تہجد پڑھی ہے تو دو چار کو بتانا ہے, اینڈ دیٹس ہاؤ وی ٹینڈ ٹو لوز دیز ڈیڈز, اینڈ اٹس دی ٹاپک آف ریاکاری. ضرور مدنی پھولیں گے. مرحبا نگران شورا کی آمد,
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں نے سوچا میں ہی پہل کر لوں. جی میں نے آپ کے سلام کرتے ہی سوچا کہ نیکیوں میں سبقت لے جانے کی کوشش کرنا یہ صحابہ کرام کی سنت ہے. اللہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اخلاص عطا فرمائے. سیدی روایت میں نے ابھی آپ کے آنے سے پہلے حکایت سنائی ہے. سیدنا شعیب حریفیش رحمہ اللہ نے روز الفائق میں ذکر فرمائی ہے. مکتبۃ المدینہ نے الحمدللہ اس کا اردو ترجمہ بھی شائع کیا ہے حکایتیں اور تصیحتیں کے عنوان سے. تو میں سیدنا منصور بن عمار نے جس شخص کے بارے میں بیان فرمایا, جس کے حوال کو بیان فرمایا, تو اس کی جو مین جو دو باتیں بیان کی ہیں وہ یہ ہیں کہ ایک تو یہ کہ لوگوں کے سامنے تو اچھے اعمال کرتا تھا لیکن تنہائی میں وہ گناہ کرتا تھا اور شراب پیتا تھا اور اس طرح کے دیگر معاملات جو ہے وہ کرتا تھا. اور پھر دوسری بات جو ہے وہ اس میں یہ بھی بیان کی گئی ہے کہ جب انہوں نے اسے پوچھا کہ تم تو اتنے نیک آدمی تھے, تمہاری یہ حالت کیسے بنی ہوئی ہے, تو اس نے کہا کہ میں یہ سارے کام تو کرتا تھا, نماز پڑھتا تھا, روزے رکھتا تھا, تہجد پڑھتا تھا, لیکن یہ سارے لوگوں کو دکھانے کے لیے کرتا تھا. کیا فرمائیں گے آپ؟ اور چپ کر تنہائی میں اللہ کی نافرمانی کر. اللہ اللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. آپ کی اس حکایت جو ابھی آپ نے میرے سامنے اس کا خلاصہ بیان کیا جی, اس سے مجھے وہ حدیث حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی یاد آئی ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے ایک بندے کے لیے یہ ارادہ فرمایا کہ اس کو جنت کی طرف لے جایا جاتا پھر پھیر دیا جاتا, اور پھر اسے فرمایا گیا کہ مطلب وہ جہنم کا استحقاق ہوا اس کے لیے, جہنم کا مستحق ٹھہرا, اور اس کو یہی کہا گیا کہ چونکہ تو لوگوں کے لیے گناہ چھوڑتا تھا میرے لیے نہیں چھوڑتا تھا. اللہ. اصل میں ایک تو ہوتا فاسق مولین, اعلانیہ گناہ کرنے والا, یہ زیادہ ہے بدبخت ہے, اس کی بدبختی ہے اور اس کے شرعی احکام جدا ہیں, اور ایک ہے فاسق جو چپ کر بھی گناہ کرتا ہے, چپ کر گناہ کرتا ہے مطلب اعلانیہ گناہ نہیں کرتا. اب یہ جو اعلانیہ گناہ نہیں کرتا, اب اس کو دیکھنا یہ ہے کہ یہ اس کی کیفیت کیا ہے. ایک تو ہوتا ہے بتقاضۂ بشریت, بندہ ایک آدھ خطا جیسے ہو گئی, لیکن اسے کوئی نہیں دیکھ رہا تو وہ عادتاً گناہ پر گناہ ایک عادت بنا لی اور وہ لوگوں کے سامنے, یعنی میں ایک ایسے شخص کی سچویشن بیان کر رہا ہوں کہ جو لوگوں کے سامنے آ رہا ہے اور لوگوں کو بتا رہا ہے کہ میں متقی پرہیزگار ہوں, جیسے اللہ نے اس حدیث پاک میں یہ اللہ کا ارشاد نقل ہے کہ تو لوگوں کو تیرے دل میں جو میرا مقام ہے تو لوگوں کو اس کے خلاف بتایا کرتا تھا. اللہ, یعنی وہ خدا سے ڈرنے والا نہیں تھا مگر لوگوں میں آ کر یہ اپنا مظاہرہ کرنا کہ میں خوف خدا والا ہوں, میں نیک ہوں, میں پرہیزگار ہوں, اس کی باتیں عابدوں والی, اس کی باتیں زاہدوں والی, اس کی بظاہر حرکتیں نیکوں والی, یعنی وہ بیٹھا ہو تو یوں. تو یہ میں ایک سچویشن بیان, نہ کوئی حدیث کی شرح نہ کوئی ایسی چیز نہیں بیان کر رہا, ایک نارمل سچویشن بیان. اب وہ جب اکیلا ہو, اکیلا ہو تو دیکھا کوئی بھی نہیں دیکھ رہا, اب وہ اللہ کی نافرمانی پر نافرمانی کیے چلے جائے. میں مثال دیتا ہوں کہ اب وہ جب کوئی بھی مثال دے رہا ہوں, چلو ایک ایگزامپل دے رہا ہوں کہ جو کرنٹ ایگزامپل شاید بن سکتی ہے جی, کہ ایک مذہبی آدمی ہے نارمل, اس نے مطلب کہ ایک پوسٹ آن کی, ویڈیو آن کی, جیسے ہی میوزک بجا, او ہو میوزک ہے یار, کیسے لوگ ہیں یار, میوزک والی چیز بھیجتے ہیں یار, استغفر اللہ, ان کو شرم نہیں آتی, سب سمجھا دیا. اور جو سب لوگ چلے گا اکیلے جائے گا, اب جا کے دیکھے گا یہ ہے کیا یار, دیکھوں تو صحیح. اب دیکھنا یہ کہ یہ ہے کیا, آدمی کیا ہے, یہ آدمی ہے کیا, دھوکے باز ہے, نیک ہے, فراڈی ہے, اور مطلب یہ کر کیا رہا ہے. اگر وہ واقعی اس سے اللہ ہی کے خوف سے ڈر رہا ہے اس گناہ سے, تو تنہائی میں بھی تو اللہ دیکھ رہا ہے نہ. تو اب آپ یہ بتائیں کہ میں اس تھوڑا سا وہ ایک دو منٹ آپ کی اور لوں گا. تو ہوتا یہ کہ جب بندے کی, کیونکہ یہ جو آپ نے روایت بیان کی نا حکایت, اس میں یہ کہ وہ بزرگ اس کی عیادت کے لیے گئے تھے جی بالکل, اور جب بزرگ نے اس کا یہ حال سنا تو وہ واپس لوٹ گئے جی, لوٹ گئے. وہ بزرگ کہتے ہیں کہ میں ابھی دروازے کے کونے تک ہی نہ پہنچا تھا کہ مجھے آواز آئی کہ یہ شخص مر گیا جی.
یعنی اس کی کیفیت یہ تھی کہ گویا کہ ایک طرح سے اس کو یہ لگ گیا تھا کہ میرا رب مجھ سے ناراض ہو گیا ہے. اللہ اکبر. کیونکہ میری وہ توبہ قبول ہوتی نظر نہیں آ رہی ہے. تو یہ جو حکایت ہے, جو میں نے ایک روایت کا خلاصہ عرض کیا اور جو میں نے ایک سچویشن آپ کے سامنے رکھی ہے, یہ انتہائی گندی اور بدترین صورت حال ہوتی ہے کہ بندہ دھوکہ ہو, یہ دھوکے باز ہے, یہ فراڈیا ہے. ایک تو وہ فراڈیا ہوتا ہے جو لوگوں کے مال بٹورتا ہے, یہ لوگوں کے مال کھا جاتا ہے, یہ فراڈیا لوگوں کے اعتماد کھا رہا ہے, لوگوں کو مطلب کہ یہ دھوکہ دے رہا ہے کہ میں نیک ہوں, حالانکہ وہ نیک نہیں ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے, ہم تنہائی میں بھی اللہ سے ڈریں اور لوگوں میں اللہ سے ڈریں. یعنی الزواجر عند اقتراف القبائر میں تقریباً 3 سے 4 مسلسل یہ حکایتیں موجود ہیں کہ وہ عذاب قبر دیکھا گیا اور وہ عذاب قبر جس کو دیا گیا, 3 سے 4 حکایتیں تو مجھے یاد ہیں تسلسل کے ساتھ ہیں. اور وہ 3 سے 4 حکایتوں میں جس شخص کو عذاب قبر دیا جا رہا تھا, وہ شخص ایک حکایت میں تو یہ ہے کہ کیا میں نماز نہیں پڑھتا تھا, کیا میں روزے نہیں رکھتا تھا, کیا میں بیت اللہ کا حج نہیں کرتا تھا, اس طرح سے اپنی نیکیاں گنتی کرائیں. تو اس کو کہا گیا کہ تو یہ کرتا تھا مگر جب تو اکیلا ہوتا تھا تو تیرے رب کی نافرمانی کرتا تھا, تو گناہ اس پر تجھے عذاب دیا جا رہا ہے. تو یہ جو آپ نے موضوع لیا ہے نا اپنے سلمان بھائی, یہ موضوع اتنا خوفناک ہے, یعنی میرے جیسا آدمی کو تو شرم اور حیا کے مارے ڈوب کے مر جانا چاہیے اس موضوع پہ کلام کر, کیونکہ وہ رسالہ کشہریہ میں ایک بات ایک زمانے میں پڑھی تھی کہ حیا پر دویان وہ کرے جو با حیا ہو. اللہ. تو اب یہ کہ یہ زاہدوں عابدوں اور بالکل ایک متقی پرہیزگار اور بڑے مطلب اعلیٰ درجے کی شخصیات, وہ مطلب کہ ان کے لیے یہ بیان جو ہے نا ایک ہوتا ہے, لیکن بس اب ہم کر رہے ہیں, بلا لیا بٹھا دیا چلا دیا, میں بھی کرتا ہوں بیان, لیکن ظاہر ہے کہ اگر اپنے آپ کو دیکھتے ہیں تو ارے سلمان بھائی گھن آتی ہے اپنے وجود سے, اپنے وجود گھن آتی ہے, یار ہمارا وجود وہ نہیں ہے جیسے ہم باتیں کر رہے ہوتے ہیں. میں اپنے لیے کہہ رہا ہوں وہ نہیں ہے, وہ واقعی وہ مصطفیٰ رضا خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا جو وہ جو شعر ہے نا, میرے اعمال سیاہ نے کیا جینا دوبھر, زہر کھاتا تیرے ارشاد نے کھانے نہ دیا. اللہ. یعنی برے اعمال کا احساس جو ہے نا یہ ہے. ہاں یہ ایک الگ بات ہے کہ بندہ تنہائی میں اللہ نہ کرے کو گناہ کر لے, جبکہ وہ اس کو گناہ سمجھ رہا ہے, وہ پھر اپنے رب سے تنہائی میں توبہ بھی کر لیتا ہے, معافی بھی مانگ لیتا ہے, اس گناہ پر اس کی ڈٹھائی نہیں ہے, کیفیتیں الگ الگ. یعنی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اس کا اس طرح کا قول ہے کہ اگر تجھ سے 70 بار گناہ ہو جائے تو 70 بار توبہ کرے نا تو تیرا شمار گناہوں پر اصرار کرنے والے میں نہیں ہوگا. یعنی یہاں گناہ پر جو مصیر ہوتا ہے نا, وہ گناہ پر جو اصرار کرنے والا ہوتا ہے, جو گناہ پر ڈٹھائی جس کی ہوئی ہوتی ہے, اس کی زبردست مذمت ہے. توبہ. اے سب یہ بتائیں کہ بندہ گناہوں پر دلیر کیسے ہو جاتا ہے, یعنی ڈٹائی جو جسے آپ جیسے آپ نے کہا کہ لگا اب جو اس کی کیفیت بن گئی ہے, جو اس نے اپنی عادت بنا لی ہے, اب اس میں وہ بہتا چلا جا رہا ہے اور اپنے انجام کار سے بے خوف ہے, تو ایسی کیفیت بندے میں کیوں وہ معرفت الہی کی کمی ہے اور سچی بات ہے خوف الہی کی کمی ہے. اس نے وہ گویا کہ ایک طرح سے بھول گیا کہ عزت و ذلت اللہ کے ہاتھ میں, وہ لوگوں میں خود کو نیک ثابت کر عزت اور دولت پانے کے چکر میں, جس میں یہ حب جا کا بھی اور ریا کاری کا بھی مریض ہے. ٹھیک ہے. اور جب تنہائی میں ہوتا ہے تو وہ مطلب کہ وہ نہیں, اس کو وہ کیفیت ہی نہیں ہوتی اپنے سلمان بھائی, مطلب بندہ تو جو لوگوں میں بھی اگر روتا ہے تو اللہ توفیق دے تو وہ تنہائی میں بھی روتا ہوگا, اللہ سے معافی تو مانگے گا نا یار. جی ٹھیک ہے. مطلب السر بسر والعلانیت بالعلانیت ہے کہ چھپے ہوئے گناہ کی چھپی ہوئی توبہ ہے اور اعلانیہ گناہ کی اعلانیہ توبہ ہے. اگر وہ چھپ کر اس سے اللہ نہ کرے کوئی گناہ ہو بھی جاتا ہے تو وہ چھپ کر توبہ کرنے والوں میں ہے یا نہیں ہے. جی وہ مطلب کہ اس طرح کے خوف خدا میں اس کا کوئی شمار ہوتا ہے یا نہیں ہوتا کہ وہ چھپ کر بھی اللہ سے اللہ نہ کرے گناہ ہو گیا تو وہ اپنے رب کے حضور معافی تو مانگے. یعنی مفتی احمد یار کا نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یا کوئی سی بزرگ نے لکھا ہے
کہ جہاں گناہ ہوا ہے نا یہ وہاں سے ہٹ کر توبہ کرے. یہ جہاں بیٹھ کے گناہ کر رہا تھا نا یہاں پر رحمتوں کا نزول نہیں تھا. اللہ اللہ یہ وہاں سے ہٹ جائے, ہٹ کے توبہ کرے. یعنی اس عنوان پر تفسیر نعیمی میں, اس عنوان پر میرات المناجی میں, اس عنوان پر پھر احیاء العلوم میں اتنی ڈیٹیل ہے اس کے اس عنوان پر توبہ اور اس طرح کی چیزوں پر کہ بس یہ پورا سلمان بھائی یوں سمجھو کہ کئی قسطوں پر یہ موضوع ہے. جی ٹھیک ہے جی. کیونکہ یہ ایک بات میں جو نا کئی اشکال رہ جائیں گے, جو میں کہہ رہا ہوں نا کئی چیزیں رہ جائیں گی, کئی کنفیوژن رہ جائیں گی, کوئی اللہ نہ کرے اس پر کوئی مطلب کوئی غلط فہمی کا شکار ہو جائے گا, واللہ عالم. اللہ رحمت فرمائے. میری یہ باتیں کچھ ملی جلی سی تھیں, اگر کہیں میری غلطی ہو تو برائے کرم ضرور میری اصلاح کیجئے گا. ہے یہ کہ بس بندہ اپنے رب سے ڈرے, اکیلے میں بھی ڈرے اور لوگوں کے بیچ میں بھی ڈرے. سیدی ایک بات, آپ کے جو مدنی پھول ہیں یہ تو چلے ان کے لیے ہو گئے کہ جنہوں نے اپنا ظاہر تو اچھا بنایا ہوا ہے یا کم از کم اپنے ظاہری انداز میں تو وہ اپنے آپ کو بچا رہے ہیں. ایک تو ان کے لیے بڑے پیارے مدنی پھول آپ نے عطا فرمائے, اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. سگیری ایک کلاس جو ہے وہ ایسی بھی ہے کہ جنہوں نے اپنی حالت کے ساتھ یا جسے یوں کہہ لیں کہ اپنے گناہوں کے ساتھ گویا کہ کمپرومائز کر لیا ہے. ایک بندہ شراب پی رہا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہی نہیں ہے یا اس کو اس بات کا احساس ہی نہیں ہو رہا کہ میں یہ شراب پی رہا ہوں. یوں ہی اگر کوئی جوا کھیل رہا ہے, 17 سال سے جوا ہی کھیلتا چلا جا رہا ہے, ایک فرد ایسا بھی جو ہے وہ جاننے کو ملا کہ 17 سال سے جوا کھیلتا ہے, کمائی جو بھی کماتا ہے آخر میں جوئے میں ہرا کے آ جاتا ہے اور پھر دوبارہ جیتنے کے چکر میں اگلی دفعہ پھر جاتا ہے, پھر جو کماتا ہے وہ ہرا کے آ جاتا ہے. اس طرح کی اس میں سلمان بھائی معذرت کے ساتھ جہاں نفس و شیطان کا اور جہالت کا ایک اپنا فیکٹر ہے جی اور نمایاں فیکٹر ہے جی, معذرت کے ساتھ اس میں ایک فیکٹر ایک کردار ان لوگوں کا بھی ہے جو لوگوں کو بے باک کرتے ہیں جی اور خوف خدا, رونا, گناہ, احساس ان چیزوں کو کہتے ہیں گیا تم نے کمپلیکیشن پیدا کر دی ہے. اسلام ایزی ہے, آسان ہے, ڈراؤ نہیں, رلاؤ نہیں, لوگوں کو خوف زدہ نہیں کرو. وہ جنت کا ایک ایسا تصور اور رحمت کا ایک ایسا تصور لوگوں کے سامنے لا رہے ہیں جو سراسر مقاصد شریعہ سے ہٹ کر ہے. یعنی 1400 سال میں جی 1400 سال میں جو قرآن و حدیث کا اور خوف خدا کا اور رحمت الہی کا تصور کسی بزرگ کی سمجھ میں نہیں آیا, یہ آج سٹٹ بٹٹ آدمی یا مطلب کہ ایک عام طور پر بالکل ذرا سا وہ پروفیسر ٹائپ کا ہو جاتا ہے, کچھ پڑھا لکھا ہو جاتا ہے, اس کی سمجھ میں آ رہا ہوتا ہے اور وہ دے رہا ہوتا ہے. اور ہماری چونکہ نیشن کو اس طرح کی چیزیں بھی سپورٹ مہیا کر دیتی ہیں, وہ ان کے لیے ایک سپورٹنگ پلر کا کام کرتی ہیں کہ یار یہ بھی تو آیتیں پڑھ رہا ہے, یہ بھی تو روایتیں پڑھ رہا ہے, یہ بھی تو یہ پڑھ رہا ہے, تو وہ یہ نہیں دیکھتے کہ یار یہ آدمی جو بول رہا ہے یا یہ جو اجتماع میں جو بولا جا رہا ہے یا یہ سوشل میڈیا پہ جو بولا جا رہا ہے, یہ جو بول رہا ہے کیا اس کی کوئی نظیر, اس کی کوئی صورت کیا کہیں کسی بزرگوں کی کتابوں ملتی ہے؟ مطلب ایک عام آدمی بھی امام اعظم کو تو اللہ کا ولی مانتا ہے نا جی. امام اعظم ہے, غوث اعظم ہے, امام احمد بن حنبل ہے, امام شافعی ہیں, امام مالک ہے رحمہ اللہ تعالی, امام بخاری ہیں, امام نسائی ہیں, امام ترمذی ہیں, امام مسلم ہیں, اتنے بڑے بڑے امام ہیں, امام ابو داؤد ہیں, اتنے بڑے بڑے امام ہیں, امام رازی ہیں, امام ابن جوزی ہیں رحمہ اللہ تعالی, اسی طرح مطلب کہ پوری امام حضرت فضیل بن عیاض ہیں, حضرت مطلب کہ امام سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہیں, بڑے بڑے بزرگ اور بڑے بڑے علماء کے نام ہیں جی. اور ہزاروں کتابوں میں ان ہزاروں لاکھوں کے نام ان کی سیرتیں لکھی ہوئی ہیں جی. خود امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, خود بندہ دیکھے تو صحیح, علامہ عینی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ شارح ہیں, اسی طرح مطلب کہ حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یہ شارح ہیں, اتنے بڑے بڑے حدیثوں کی شرح لکھی, امام نووی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مسلم شریف کی شرح لکھی, اتنی بڑی اور مطلب مقبول عام شرح ہے امام نووی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی, عمدۃ القاری ہے اور مطلب کہ بڑی بڑی باری ہے, مطلب بڑی بڑی حدیثوں کی بخاری شریف کی شروحات اور مسلم شریف کی شروحات, بڑی بڑی کتابیں ہیں, بڑی بڑی تفاسیر ہے, تفسیر کبیر ہے
ٹھیک ہے, امام حضرت امام رازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی تفسیر تبری ہے اور بڑی بڑی کتابیں ہیں, اتنی بڑی بڑی کتابیں اور بڑی بڑی تاریخ کی کتابیں موجود ہیں. مجھے بتائیں تو صحیح کہ کیا یہ جو آج کے اس 14ویں صدی کے اس دور کے اندر اگر کوئی آ کر آپ کے نزدیک پڑھا لکھا انگلش کے اندر کوئی ایسی چیز آ کر کوئی بیان کر دیتا ہے تو اب دیکھیں تو صحیح کہ 1400 سال میں ان اکابرین بزرگان دین کو جن میں محدثین مفسرین فقہ کرام شامل ہیں جن کی ولایت مسلم ہے, آج بھی ان کی مزارات پر لوگ جا کر حاضریاں دیتے ہیں, تو کیا کبھی انہوں نے ایسی کوئی تفسیر ایری کو ایسی کوئی شرح بیان کی ہے جو بالکل ہٹ کر ایک آدمی 1400 سال کے بعد بیان کر رہا ہے اور آپ بولا دیکھو یہ بھی تو بیان کر رہا ہے؟ بھائی اس میں سے ایک تعداد ہے, نوٹ 100%, میں سب کا نہیں کہہ رہا, اس میں سے ایک تعداد ہے جو غلط بیانی کر رہی ہے جی. انہوں نے قرآن کریم کے اسلوب کو سمجھا ہی نہیں ہے, انہوں نے حدیث پاک کی شروعات کو سمجھا ہی نہیں ہے, جب ان کو آیا ہی کچھ نہیں ہے, ان کو پوچھو ناسک اور منسوخ کس کو کہتے ہیں یہ نہیں پتا ہوگا ان کو, ان کو مکی مدنی صورتوں کی تعریف سے یاد نہیں ہوگی. میرے سامنے کی بات ہے جی. کہ ایک شخص الجھا تھا, میں بہت میں آپ کو سمجھے کہ شورا سے پہلے کی بات کر, جب مرکز میں شورا نہیں تھی, ایک شخص کسی موضوع پر مجھ سے ہم سے الجھا تھا اور وہ حدیثوں کے ایسے حوالے دے رہا ہے, اس سے پوچھا گیا اچھا بتاؤ سیاست کا نام بتا دو, چھ مشہور حدیث کی کتاب ہے اس کے نام, وہ اپنے آپ کو فارغ و تحصیل کہہ رہا تھا ٹھیک ہے. ہم نے کہا کہ تم 6 کتابوں کے نام بتاؤ جو مشہور ہے, اس کو 6 کتابوں کے نام ہی یاد نہیں تھے اور آیا تھا بحث کرنے کے لیے. اللہ ٹھیک ہے, تو اس طرح کے کئی لوگ ہمارے اس وقت سوسائٹی اور معاشرے میں ہے, دور فتن ہے, فتنوں کا دور ہے, یہ ایسا دور ہے اگر میں غلطی نہیں, یعنی فتنوں کے دور کی حدیث بیان کرتا ہوں, کتاب الفتن فتنوں کے دور کی حدیث کتابوں میں لکھی ہوئی ہے کہ فتنوں کے دور میں لکھا ہے, میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم فرماتے ہیں کہ انسان صبح کو مسلمان ہوگا شام کو کافر, شام کو مسلمان ہوگا صبح کو کافر ہو جائے گا, اتنا مشکل دور آئے گا اور اس میں اتنی بے باکی یار, مطلب بندہ غور نہیں کرتا. یعنی آپ دیکھیں تو صحیح کہ جو بات بیان کی جا رہی ہے تو کیا یہ جو ہزاروں لاکھوں لوگ جو کرتے روتے نظر آتے ہیں کچھ بھی نہیں ہے, اللہ کی پناہ. تو یہ چیزیں ہیں, تو یہ بھی وہ چیز ہے جس نے لوگوں کو بے باک کیا ہے اور مطلب ان کو ان کی وہ جیسے بے پردگی کے اوپر دیکھ لیتے ہیں, ہاں یہ تو بے پردگی تو صحیح ہے, یہ تو کر تو رہے لوگ, فلاں بھی کر رہا, تو ان کو ایک ایویڈینس مل جاتا ہے ٹھیک ہے, ان کو ایویڈینس, بٹ یہ ویک ایویڈینس ہے, بلکہ بعض اوقات تو میں آئی ایم ویری سوری ٹو سے فیک ایویڈینس ہے, ناٹ اے ویک, اٹس اے فیک ایویڈینس, ایک غلط ایویڈینس کو آپ لے کر چل رہے ہیں تو مطلب یہ تو درست نہیں ہے نا جی. اصل تو ایویڈینس ہمارا قرآن و حدیث اور اس کی جو صحیح تشریحات و شروحات ہمارے 1400 سال سے جو ہمارے اکابرین عاشقان رسول بزرگان دین بیان کرتے چلے آ رہے ہیں, خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, داتا گنجبرگ علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, ان کی کتابیں پڑھیں یار, ان کے ملفوظات پڑھیں, ان کی باتیں پڑھیں, پتہ چلے کہ آخر قرآن و حدیث کو کہ انہوں نے نہیں سمجھا تھا. حضرت امام جعفر صادق علیہ رحمہ کی باتیں تو پڑھو, امام زین العابدین کی باتیں پڑھو رحمہ اللہ تعالیٰ, کہ انہوں نے نہیں سمجھا تھا. حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے پہلے مجدد ہیں, کیا انہوں نے کچھ نہیں پڑھا, کچھ نہیں سنا تھا؟ اتنی بڑی یہ مطلب کہ اسلامک آئیکن ہے, از اے آئیکن آف اسلام, حضرت سید عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کیا انہوں نے کچھ نہیں پڑھا تھا؟ کیا امام ظفر کو کچھ نہیں آتا تھا؟ امام داؤد تائی کو کچھ نہیں آتا تھا؟ حضرت عبداللہ ابن مبارک کو کچھ نہیں آتا تھا رحمہ اللہ تعالیٰ؟ حضرت امام اعظم کے شاگرد امام ابو یوسف نہیں جانتے تھے؟ امام محمد کچھ نہیں جانتے تھے رحمہ اللہ تعالیٰ؟ کہ ان کو کچھ بھی نہیں آتا تھا؟ ان کی کتابیں پڑھیں, ان کی تعلیمات پڑھیں. تو یہ ہمارے اکابرین ہیں, بزرگان دین ہیں, جن کے میں آپ کو گن کے نام بتا رہا ہوں جی. اور آج کوئی بھی بات کرتا, آپ دیکھیں نا, آپ امیل سنت کو سنیں, کوئی بھی بات کرتے ہیں, ایون کہ ہمارے دارالعلوم اہل سنت کے اسلام بھائی ہوتے ہیں, جب وہ کہتے تو آپ فوراً پوچھتے ہیں کہ آپ نے پڑھا ہے جی, آپ نے غور کیا میرے مدنی چل کے ناظرین, امیل سنت فوراً پوچھتے ہیں آپ نے پڑھا ہے, فوراً پوچھ لیتے ہیں. کل پرسوں کی بات ہے, صبح کی بات ہے, کوئی موضوع چل رہا تھا تو ایک اسلامی بھائی نے حدیث قدسی بیان کی, وہ ہے نا میں اپنے بندے کیسا دیسا ہوں جیسا وہ اپنے گمان کرے جی, انا عند ظن عبدی بھی. ہاں, تو اس اسلامی بھائی نے یہ روایت پڑھی تھا, میں سنت فرمایا کہ کیا یہ روایت میری اس قول پر آئے گی؟ اللہ, بات سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو میں کہہ رہا ہوں
کیا آپ اس کی دلیل پر یا آپ اپنی دلیل پر کیا یہ روایت بیان کر سکتے ہیں؟ ایک کوشچن کریٹ کیا میلے سنت نے، اپنا موقف نہیں بیان کیا، کوشچن کریٹ کیا، سوال کیا یہ ہے؟ اسی طرح امیل سنت پوچھتے کیا فتاوی رضویہ میں ہے، کیا باہر شریعت میں ہے، یا کسی بزرگ نے اس کے متعلق کچھ فرمایا ہے؟ میری دارالفتا اہل سنت کے مفتیان کرام سے کئی موضوع پر مشاورتیں ہوتی ہیں، اتنی بڑی تحریک ہے دنیا سے، جب میں آپ کے یو کے سے آتا ہوں، میں آپ یورپ سے آتا ہوں، دنیا کے کئی ملکوں سے آتا ہوں، تو اتنے سوالات کے بعد وقت انبار لے کر آتا ہوں، مسائل لے کر آتا ہوں، امت کو درپیش، مفتیان کرام سے بیٹھ کر بات کرتا ہوں، میں قربان جاؤں ان کے قدموں پر، مجھے مزہ آتا ہے، کہتے ہیں کہ ہم ٹھیک ہے آپ مسائل ہیں، لیکن ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ بزرگوں کی کسی کتاب سے کوئی ثبوت تو ملے، اللہ اکبر، کیا ہر کوئی مجتہد بن جائے گا؟ ہر کوئی اجتہاد کر لے گا؟ اب اجتہاد کرنے والے کو اپنی اجتہاد کی تعریف نہ پتا ہو کہ مجتہد ہوتا کون ہے، مجتہد بننے کی تعریف کیا آتی ہے، مجتہد کی اقسام کتنی، مجتہد کی اقسام کتنی ہیں، اور کون کس جگہ پہ جا کر، مطلب یہ کہ یہ دیکھے تو صحیح، تو یہ ساری چیزیں ہیں، تو مجھے تو، میں تو مفتیان کرام تو میں اتنی محبت کرتا ہوں، میں یقین مانوں، میں بالکل اہلیہ، میں اپنے تمام مفتیان کرام سے، جو اسپیشلی دارالفتا اہل سنت کے جو مفتیان کرام ہیں، الحمد للہ مجھے ان سے الحمد للہ بے پناہ محبت ہے، ہر سنی عالم سے محبت ہے، اللہ کا کرم ہے، سبحان اللہ، لیکن ان سے مجھے واسطہ پڑتا ہے یار، ان کی باتیں سنتا ہوں، یہ اسٹے کرتے ہیں، رکتے ہیں، یہ جواب نہیں دیتے یوں فوراً، یہ کتابیں دیکھتے ہیں، یہ پھر دو چار دن کے بعد میسج کرتے ہیں کہ اور دو چار کتابیں دیکھنی پڑے گی، پھر ہم آپ کو بتاتے ہیں، یہ چیزیں ہوتی ہیں، جب کوئی بات کرتے کہتے ہیں اتنی قرآن کی آیتیں، اتنی حدیثیں ہیں ایک موضوع کے اوپر، اتنے فقہ کے اقوال ایک موضوع کے اوپر، ہم اپنی بات کیسے کر دیں یار؟ یہ واقعی میں ان کو دیکھتا ہوں، میں کہتا ہوں مفتی یہی ہوتے ہیں، سبحان اللہ، یہ ہوتے ہیں مفتی، یہ ہوتے ہیں علمت کے رہنما، تو ایسے پرفتن دور میں اس انداز پر آ کر، یعنی میں اب دیکھیں لائیو جا رہا تھا امیر سنت کے ساتھ، امیر سنت منع کر دیتے ہیں نا، ہم کو جواب نہیں آتا، ہم بعد میں بتائیں گے، مفتی حسان کو فرما دیتے ہیں کہ آپ معلومات کر لیجئے گا، وہ بھی چپ ہو جاتے ہیں، میں بھی دیکھ رہا تو چپ ہیں، کیونکہ انہوں کو پتہ ہے کہ نہیں ہے، ایسے کیسے بیان کر دیں گے، ان کی تعلیم، ان کی تربیت، ان کا علم، ان کی معلومات، الحمدللہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، یہ میں مدنی چینل کے ناظرین، مجھے نہیں پتا اس وقت دنیا میں کون دیکھ رہا ہے، کون نہیں دیکھ رہا، دیکھ بھی رہا ہے کہ نہیں دیکھ رہا، اس وقت کل دیکھیں گے، پرسو دیکھیں گے، لیکن خدا را میری ان باتوں کو سمجھنے کی کوشش، میں جب یہاں آتا ہوں مجھے نہیں پتا ہوتا مجھ سے کیا سوال جواب کیے جائیں گے، مجھ سے کیا بات کی جائے گی، میں بلائنڈ آتا ہوں، ٹھیک ہے، اور میں آپ تک ایک بہت اہم ایشو ڈسکس کر رہا ہوں میں آپ کے ساتھ، اس معاملے میں ہر مسلمان عاشق رسول ان باتوں کو سمجھنے کی کوشش کرے، اور مطلب اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ نے، معذرت چاہتا ہوں میں کچھ کنٹینیو کر دوں، اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فتاوی رضویہ میں بالکل کلیئر کیا ایک چیز، کیا کلیئر ہے؟ عوام کا کام کیا ہے بھائی، ایک مسئلہ ہے، عوام کی بھی رسپانسبلٹی ہے، جنرل پبلک ہیو رسپانسبل فار واٹ، کہ وہ اس کا اگر آپ پراپرلی انگلش ٹرانسلیٹ کر دیجئے گا، ایک عام آدمی کو شرعی مسئلہ دیکھنے کے لیے اس کی ذمہ داری یہ ہے کہ یہ ایک معتمد اور مستند عالم سے رابطہ کرے، یہ دو جملے اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی نے اپنے فتاوی رضویہ میں لکھے، کس سے رابطہ کرے؟ معتمد اور مستند، قابل اعتماد اور اتھینٹیکیٹ، آئی تھنک یہ دونوں چیزیں بنیں گی، قابل اعتماد یعنی کہ جس پر بھروسہ کیا جیسا ہے، ریلائبل اینڈ پراپرلی اتھورائزڈ پرسن، ایسے سے رابطہ کرے اور اس سے مسئلہ دریافت کرے، اب ان کی ذمہ داری ہے جن سے مسئلہ پوچھا گیا، اب وہ عوام اپنے ان ذمہ داری سے، لیکن معتمد و مستند سورسز کو تلاش کر کے وہاں سے اپنا مطلب سوال و جواب کی صورت بنانا، یہ تو پبلک کی ذمہ داری ہے کہ نہیں ہے؟ سر ہمیں یہ کیسے پتا چلتا کہ یہ معتمد ہے یا مستند؟ وہ جس طرح آپ کو یہ پتا چل جاتا کہ یہ پانی ٹھنڈا ہے کہ گرم ہے، وضو خانے پر بیٹھتے ہیں منہ دھو رہے ہوتے ہیں، کیسے پتا چل گیا کہ فرض ادا ہو گیا آپ کا؟ آئینہ سامنے تھا، یعنی اچھی طرح آپ نے وہاں جیسا سینس یوز کیا آپ نے نا، ایک ہر انسان کے پاس ایک کامن سینس ہے جو مطلب کہ اس کو اس کا راستہ دکھاتا ہے، آپ ویسے ہی کہ ان نون وے پہ بھی جا رہے ہوتے ہیں، اگر نیویگیشن آپ بات ہوگا تو نیویگیشن پہ بھی یار یہ نیویگیشن صحیح جا رہا ہے نہیں جا رہا ہے،
بات اتنا مطلب سینس خالی شریعت کے احکام میں ہی سینس یوز نہیں کریں گے ہم لوگ, انویسٹمنٹ کرنی ہے, یہ کرنا ہے, وہ ہر جگہ سینس یوز ہو رہا ہے, اور جب کچھ ہوتا تو باپ کہتا کچھ کامن سینس یوز کیا کرو بیٹا. کامن سینس کیا چیز ہے, اس کو یوز کرے اور اس کی بھی معلومات لے لیں کہ آخر معتمد و مستند, ریلائبل اینڈ اتھینٹیکیٹ جو لوگ ہوتے ہیں وہ کون ہوتے ہیں. ڈاکٹر کا آپ کو پتا یہ ریلائبل اتھینٹیکیٹ ہے, ایڈوکیٹ کا یہی سب بیرسٹر ہیں, ٹھیک ہے, ہمارے ہارون رشید بھائی, ٹھیک ہے. تو اب کیا ہر آدمی آپ کے پاس آتا ہے؟ حضرت, what you've identified is the nub of the problem, جو پرابلم کی جڑ ہے وہاں تک آپ پہنچ گئے. کوئی بھی پروفیشن ہے, whether it's a chemist, a barrister or an engineer, جب تک کہ he isn't qualified you wouldn't go to him. And the best example you've used, کہ اگر آپ بیمار ہیں تو depending on the level of your illness آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, اگر زیادہ بیماری سیریس ہے تو آپ بڑے اسپیشلسٹ کے پاس جائیں گے. اف اٹس سم تھنگ ویری سیریس یو لک فار دا بیسٹ ڈاکٹر یو کین فائنڈ, نوئنگ دیٹ ہی ہیز گاٹ دا کوالیفیکیشنز اینڈ دی ایکسپیرینس ٹو گیو یو اے پراپر ڈائگنوسس اینڈ ٹریٹمنٹ. اب دین کے مسائل بھی ان ایگزیکٹلی دا سیم وے, جیسے آپ بیمار ہیں یو وونٹ گو ٹو اینی بڈی آن دا اسٹریٹ, تمہیں پتا ہے یہ ڈاکٹری مسئلہ چلے مجھے دوائی دے دے, یو وونٹ ایون تھنک اباؤٹ ڈوئنگ دا. لیکن دین کے مسائل پر وی ایکسیپٹ پیپل ہو آر ناٹ اتھارٹی, ہو آر ناٹ ریلائبل. ہم ایسے بندوق سے لے لیتے ہیں دین. وائی؟ بیکاز ہم نے سوچا ہوا کہ ایوری آف دا پروفیشن نیڈس ٹو بی کوالیفائڈ. جن بزرگان نے دین کا آپ نے حوالہ دیا ہے ان کی زندگیاں گزر گئی, ایسے اور سینکڑوں نام بیان کیے جا سکتے ہیں, زندگیاں گزر گئی. آپ دیکھیں شہباز بھائی نے جو بات کی ہے اسی سے ریلیٹڈ بات ہے. آپ یہ چلیں آپ نے مدنی پھول اس پہ دیے. آپ دیکھیں ایک بندہ ہے, جیسے میں مثال لے لیتے ہیں بھائی, محمود بھائی کے پاس جائیں, محمود بھائی سے مسئلہ پوچھیں, محمود بھائی اتنا آسان مسئلہ بتاتے ہیں, واہ بھائی واہ سبحان اللہ, اور نفس کو بھی بڑا جو ہے وہ اچھا لگ رہا ہوتا ہے, بڑی آسانی بھی اس میں جو ہے وہ دے دیتے ہیں. عمار بھائی بھی ایک عالم دین ہے, ان کے پاس میں جاؤں گا, ان کو مسئلہ بتاؤں گا, یہ مجھے بولیں گے نہیں یہ بھی نہیں کرنا, یہ بھی نہیں کرنا, یہ بھی نہیں کر سکتے, یہ کرو گے تو یوں ہو جائے گا, یہ کرو گے تو وہ ہو جائے گا. آپ بندہ بولتے یار نہ ہی پوچھتے تو اچھا. بعض لوگ کہتے ہیں بھائی پوچھو ہی نہ, نہ بندہ پوچھے نہ وہ آگے معاملہ چلے, بس معاملہ کر ہی نہیں آپ. تو ایک بندہ وہ ہے جو آسان باتیں بتا رہا ہے, ایک وہ ہے جو مشکل بتا رہا ہے, ایک وہ ہے جو کہہ رہا ہے بھائی ٹھیک ہے زکوٰۃ آپ اگلے سال دے دیں, اسے اگلے سال دے دیں, کوئی بات نہیں, کوئی حرج نہیں ہے. ایک کہہ رہا ہے نہیں زکوٰۃ فرض ہو گئی ہے, شرائط پوری ہو گئی ہیں, ابھی دینی ہے. اب آپ مجھے بتائیں میں کیا کروں؟ معتمد و مستند, سبحان اللہ. آپ اپنی تو یہ تو علم سیکھ لیں. تو میں تو اسی کو مستند سمجھوں گا نا جو میری مرضی کے مطابق, میری منشا کے مطابق, میری آسانی والا دے رہا ہے. کم از کم جتنی معلومات آپ نے ڈاکٹر کے لیے لی ہے اور جتنی معلومات آپ نے اپنے درزی کے لیے لی ہے, کم از کم اتنی معلومات تو لے لیں. یہ تو ایسی چوٹ کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ ہر ایک کو اٹھا کر تو اب اپنا 2-5 ہزار روپے کا کپڑا بھی نہیں دے دیتے بھائی, سی کے دے دو, ٹھیک ہے, اس کو بھی سائز بھی اور پتہ نہیں 10 دفعہ تو اس کو خالی وہ لکھتا بھی تو دیکھ رہے تو صحیح لکھا ہے کہ نہیں لکھا بھائی, اور بعد میں بولتے بھی ہیں کپڑے صحیح تھی نا بھائی. ہاں تو یہ کہ عوام کا کام معتمد و مستند ریلائبل اینڈ اتھینٹیکیٹ پرسن کو دیکھنا ڈھونڈنا. مثال کے طور پر جیسے ہمارے ہارون رشید بھائی نے کہا کہ ایک آدمی بیمار ہوتا ہے, میں کہتا ہوں یار یہ میڈیکل کالج ہے, سارے بچے ڈاکٹر بن رہے ہیں, جاؤ کسی سے بھی پوچھ لو. اللہ اللہ, جا کر پوچھے گا کبھی بھی نہیں. جونیئر ڈاکٹر سے بھی عموماً نہیں پوچھا جاتا, سینئر ڈاکٹر ہوتا ہے, ایکسپیرینس والا ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ دنیا میں ایسے علماء یا ایسے رہنما اور شریر رہنمائی کرنے والے لوگ نہیں ہیں, ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. ان کے کانٹیکٹ نمبر اپنے پاس رکھیں, مل جائیں گے. ایک بھی مل گیا نا آپ کی زندگی بھر کے لیے کافی ہے, وہ ایک چاہیے آپ کو زندگی بھر کے لیے کافی. آپ کے طلاق کے, آپ کے وراثت کے, آپ کے سارے مسائل کو انشاءاللہ تعالی وہ حل کر دے گا. اگر اس کو نہیں آ رہا ہوگا, عدم توجہ عدم علم کی دلیل نہیں ہوتا جی, بعضوں کا توجہ نہیں ہوتی جواب کی طرف, یا ہر مسئلہ ہر ایک بیان کر سکے یہ بھی نہیں ہوگا. وہ خود آپ کو کہہ دیں گے کہ انشاءاللہ میں آپ کو معلومات لے کر میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں. کم از کم ایک ریلائبل اینڈ اتھینٹیکیٹ مفتی اسلام عاشق رسول سنی مفتی جس کو ہم کہتے ہیں, وہ آپ کے کانٹیکٹ میں ہونے چاہیے. اور ان کو روم کہتے ہیں نا, منہ اٹھا کر فون نہیں کرنا چاہیے, پوچھنا نہیں, ہمیشہ فون کر کے جب بھی, کیونکہ ہی از اے سپریم اتھارٹی ان اوور سوسائٹی. مفتی اسلام ہی از اے ون آف دی سپریم اتھارٹی ان اوور سوسائٹی, ہی از دا ون آف دی موسٹ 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 سیلیبریٹی ان اوور سوسائٹی.
اس ہمارے اور مسلم سوسائٹی. اوکے, سو اف یو وانٹ ٹو کال ہم اینڈ اف ہی اٹینڈ یور کال, فرسٹ یو آسک مفتی صاحب, کین آئی آسک یو ون کوشچن, آر یو ایزی, کین یو ریپلائی می. اف یو سے یس نو پرابلم یو آسک می, دین یو آسک یور کوشچن. And if he say, please you call me back. If he give you reply, please you call me back. Yeah, I call you back. So, isko aap wo feel na, jawab nahi deta. Aapko aapka vakil jawab nahi deta, jo aapse paise leta hai. Aapke apne uske upar, panel ke upar vakil hota, wo bhi aapko jawab nahi de rahe hote. To ye ko thodi ko bade doctor jawab nahi de rahe hote. Aapko ye jo bhi matlab masroof aadmi thodi jo matlab wo jawab de dete hain. To ye cheez hai. Main aapko dobara ask kar raha hu. ان مسلم سوسائٹی مفتی اسلام سے بڑی کوئی اتھارٹی نہیں ہے, یہ سب سے بڑی, کیونکہ یہ بتائے گا آپ کو کہ ہمارا کیا ہوا کام قرآن و حدیث اور شریعت کے مطابق ہے یا نہیں ہے. یہ ہم کو حرام اور حلال کے بارے میں بتائے گا, یہ اسلام کے لاز اور قانون کے بارے میں بتائے گا. اسلامک پوائنٹ آف ویو پر اگر ہم کہیں اللہ نہ کرے کرائم کر رہے ہیں, کرپشن کر رہے ہیں, کسی اور چیز میں مبتلا ہو رہے ہیں, یہ ہم کو بتائے گا, یہ ہم کو جنت کا راستہ بتائیں گے اور یہ بتائیں گے کہ یہ راستہ جہنم کا ہے. حضرت اس میں ایک پازیٹیو تھا جسے ہم نیگیٹو میں لیتے ہیں, اگر آپ نے کسی مفتی سے رابطہ کیا اور انہوں نے یہ فرمایا کہ میں آپ کو دیکھ کے بتاتا ہوں, تو اکثر ہم سوچتے ہیں ہی شوڈ نو دی آنسر اسٹریٹ اوے, لیکن جس دا جملہ ہی پرابلی ڈز بٹ ہی وانٹس ٹو گو بیک, ہی وانٹس ٹو تھرلی چیک اٹ, صحیح طرح سے چیک کر کے آپ کو ایک فل اور اتھینٹک جواب دینا چاہتے ہیں, اور یہ جملہ ہی آپ کو پتا چلے گا صحیح بندے کے پاس پہنچ. سر آج تو بڑے سے بڑے ڈاکٹر بھی ڈائریکٹ پیشنٹ کو نہیں بتاتے کیا پرابلم ہے. 98% ویل کوالیفائڈ ڈاکٹر بھی آپ کو ٹیسٹ ریکمینڈ کر رہے ہیں. یس, اوکے, پلیز ٹیسٹ, آپ جا کر ٹیسٹ کرا, بولو ڈاکٹر کیا پھر اتنا مطلب 25 سال کیا کرا, جب لیبورٹری دیکھ کر, اچھا لیبورٹری والے آپ لکھ کر دے رہے ہوتے کولیسٹرول کی نہ, چار دس رپورٹیں تو میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں کہ آپ کہاں کھڑے ہو. اتنا تو تجربہ ہم کو بھی رپورٹ پڑھ کر ہو گیا ہے, تو وہ وہی چیز ہے. تو اب ڈاکٹر بھی تو رپورٹ پڑھ کر ہی بول رہا ہے کہ یہ صحیح ہے نہیں, یہ نہیں ہے, تم کو اتنا کولیسٹرول ہے, ڈاکٹر تھا یہ تو دیکھ لیا تھا ہم گھر پہ ہی بیٹھ کر, تو یہ چیز نہیں ہے. لیکن ڈاکٹر کو کوئی بھی غلط نہیں کہتا, تو یہ تو صحیح ہے. اب ٹیسٹ کر کے اب ایک مطلب کہ ایک سائنس ڈیولپ کر گئی ہے, میڈیکل بہت ڈیولپ کر گئی ہے, اچھا بیماریاں نئی نئی آ گئی ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں, نو ایشو. اگر صحیح اور سچے طور پر اگر وہ ٹیسٹ ریکمینڈ کرتا ہے تو یہ کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن اس کو کوئی برا نہیں کہتا. حضور جو مثالیں آپ نے دیے نا وہ ایزیلی ایکسیسیبل ہیں, مثلا کسی بھی گلی میں جائیں گے درزی کی 2-3 دکانیں ہیں, اسی طرح ڈاکٹر کا بھی ایک آفس بنا ہے, تو علماء سے ان ٹچ رہنے میں, ان سے رابطہ کرنے میں, یا مفتیان کرام سے رابطہ کرنے میں, تو اس کے لیے کوئی ایسی شارٹ کٹ ہونا جس طرح درزی ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, عام طور پہ لوگوں کو نماز پڑھنی ہے, ان کا ایک دینی فریضہ کیا ہے, نماز پڑھنی ہے, ڈاکٹر سے زیادہ ہمارے امام دستیاب ہے, سبحان اللہ, پڑھ لو نماز. آپ میں تو کہتا ہوں کہ لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے, اگر یہ جانا شروع کرے تو ان کو جلدی جواب مل جائیں گے, ایسا نہیں ہے کہ جواب نہیں ہے. جب بعض جگہ ہوتی ہے جہاں ایزی ویزا ہوتا ہے, لیکن لوگوں کو ایسے ہی مطلب کہ ایک مسکنسیپشن کریٹ ہوا ہوا تھا, نہیں یار جھر کا ویزا نہیں ملتا, ویزا نہیں ملتا, ایم ایس سی میں تو بولو کبھی اپلائی کرو مل جائے گا, تو یہ ہو جاتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ علماء سے رابطہ کرنا مشکل ہے, علماء سے رابطہ ہو جائے. میں کہہ رہا ہوں نا کہ آپ ابھی, میں کہہ رہا ہوں آج نہیں تو کل, جب بھی کوئی لوگ سنیں, میں جب بھی آپ میرا یہ جملہ سنیں, میں آپ کہتا ہوں کہ اپنا موبائل اٹھائیں اور پلیز چیک کریں کہ آپ کے پاس شرعی رہنمائی لینے کے لیے, حرام و حلال کی معلومات لینے کے لیے آپ کے پاس موبائل فون میں کون سی شرعی رہنمائی کا نمبر موجود ہے. اللہ آج نہیں تو کل, شاید آپ کے موبائل میں ڈاکٹر کا نمبر ہوگا, وکیل کا نمبر ہوگا, کسی سورسیبل آدمی کا نمبر ہوگا, کسی پولیس آفیسر کا نمبر ہوگا, ہر ایک کا نمبر ہوگا. اگر نہیں ہوگا تو شاید کسی مفتی کا, دارالفتا کا نمبر نہیں ہوگا, کسی ایسے اتھینٹیکیٹ عالم کا نمبر مشکل سے ہو, میں آپ کو کہہ رہا ہوں مشکل سے ہو. اور آپ کہیں گے تھا لیکن اٹھاتے نہیں تھے, تو جن جو بھی اتھورائز لوگوں کا آپ نے نمبر رکھا ہوگا کیا آپ کے ہر کال پر اٹھا لیتے ہیں؟ نہیں ہوتا. مصروف ایک کام کا آدمی ہوگا, ایک بڑا بڑے شوق سنگ تو وہ مصروف تو ہوں گے نا, لکھ رہے ہوں گے, پڑھ رہے ہوں گے, پڑھا رہے ہوں گے, بہت ساری چیزیں ہوں گی. نمبر نہیں ہے تو الحمدللہ مدنی چینل کی اسکرین یہ نمبر کا پتہ دے رہی ہے, تو
یہ آپ نمبر 42 سنت کا جو نوٹ کر سکتے ہیں اور اپنے موبائل میں محفوظ رکھ سکتے ہیں, اور کیا ٹائمنگ ہے رابطہ کرنے کی وہ بھی اس میں جو ہے وہ درج ہے, تو اس کے مطابق آپ فون کر کے شری رہنمائی لے سکتے ہیں. اچھا, ہر سوال کا جواب تو فوراً بتاتے بھی نہیں ہے نا, جیسے فون پہ بھی نہیں بتاتے, وہی بولتے دار الافتاح میں آ جاؤ, ادھر دار الافتاح میں آپ جو ہے وہ, اچھا بندہ دار الافتاح میں آئے, اب اس کو بولیں گے جیسے معاملہ ہے کوئی کہ دو افراد کا, جیسے میرا اور شہباز بھائی کا معاملہ ہے, میں آ گیا دار الافتاح میں, اب مجھے بولیں گے بھی شہباز بھائی کو بھی ساتھ میں لے کر آؤ, تو یہ اتنی کہانیاں پھر آگے تھے بعض وقت. اگر کوئی یوں کہے شرعی مسائل ہیں نا, مطلب آپ کون سا ڈاکٹر آپ کو فون کر کے ساری چیزیں بتا دیتا ہے؟ اچھا آپ وکیل کے پاس جائیں, چلو وکیل ہے تو میرے لیے آسانی ہے, کلائنٹ جب آپ کے پاس آتا ہے تو کلائنٹ جب بھی کہتا پھر آپ بولتے ٹھیک ہے فلاں کی فائل لے کر آ جاؤ, فلاں کے پیپر لے کر آ جاؤ, اچھا وہ جو ہے اس کی بھی, اس کو بھی بلا کر آ جاؤ, آپ لوگ نہیں کرتے؟ دونوں سائڈس کی دیکھنی پڑتی, دونوں سائڈ کی دیکھنی پڑتی ہے, بعضوں کا دونوں پارٹیوں سے بات کرنی پڑتی ہے, سب کچھ کرنا پڑتا ہے. تو یہ تو کہ شرعی, یہ تو ماشاءاللہ بہت خوبصورتی ہے. آپ نے علماء کو کیا جانا؟ علماء ماشاءاللہ, کیونکہ ان کو حق پر فیصلہ کرنا ہے نا, یہ آپ نے جو کہا نا حق پر, قاضی شرح رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, آیا کیا مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم, میرے آقا امیر المومنین شیر خدا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے دور خلافت میں آپ قاضی تھے, قاضی شرح رحمۃ اللہ تعالیٰ, بہت بڑے قاضی تھے. تو ایک مرتبہ ان کے بیٹے نے کھاتے ہوئے ان سے ایک سوال کیا کہ ابو میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں, ایک کیس ہے, اگر ابو آپ کو لگے نا کہ یہ کیس میں جیت جاؤں گا تو آپ مجھے بتا دینا کہ میں آپ کی اس میں عدالت میں مقدمہ دائر کر دوں گا, اور آپ کو لگے نا ہے تو پھر میں نہیں کروں گا, تو بیٹا پوچھو. تو بیٹے نے بتایا کہ یوں یوں ہوا, ایک سے جھگڑا ہو گیا اور فائٹنگ وائٹنگ ہو گئی اور یہ سارا مسئلہ ہوا, اب میں کیا کروں؟ تو ابو نے کہا کہ بیٹا کل ہی میرے کورٹ میں, میری عدالت میں آ جاؤ اور کیس ڈال دو. اس نے اگلے دن ہی کیس ڈال دیا, یا اسی دوران کیس ڈال دیا. قاضی شرح رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے دونوں فریقین کو جمع کیا, دونوں پارٹیوں کو, اور فیصلہ بیٹے کے خلاف دے دیا. بیٹا بڑا ہکا بکا رہے گا. بیٹے نے کہا ابا جان, اگر میرے خلاف فیصلہ دینا تو اس نے منع کر دیتے, میں کورٹ میں آپ کے عدالت میں کیس ہی نہ ڈالتا. تو ابا قاضی شرح رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بیٹا جب تو نے مجھے بتایا نا, میں تب بھی سمجھ گیا تھا کہ تو نے ظلم کیا اور وہ مظلوم ہے. اللہ اللہ اللہ, اب میں تجھے کیسے روکوں؟ میں تو چاہتا تھا کہ میں مظلوم کو انصاف دلاؤں. اللہ یہ ہے اسلام, یہ ہے دین, یہ ہے انصاف, یہ ہے عدل. سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ ہمارا دین. اللہ اللہ, واہ واہ واہ, مزہ آیا نا. کاش وکیل صاحب کو دیکھ کر یہ چیزیں یاد آتی ہیں نا, ڈاکٹر کو دیکھ کر بیماری یاد آتی ہے, وکیل کو دیکھ کر کیس یاد آتے ہیں, محمود بھائی کو, محمود بھائی کو دیکھ کر ناطے یاد آئیں گے, ماشاء اللہ. آج چلے محمود بھائی. ایسا تجھ خالق نے ترا دار بنایا, ایسا تجھ خالق نے ترا دار بنایا, یوسف کو تیرا طالب دی بنائے گئے سرکار کی
حکمت اللہ کی رحمت ہے کہ ایسے کی یہ قسمت آسی کا تمہیں حامی و غفار بنایا ساتھ ماشاءاللہ خانقاہ شریف کے عاشقان رسول سبحان اللہ ساتھ ہیں. یہ خانقاہ شریف ابھی میں نے پڑھا تو مجھے یاد آیا یہاں بڑا زبردست اجتماع ہوا تھا. ہمارے وف مبلگین 12 ماہ وف مبلگین کو ہم نے خانقاہ شریف میں مسجد میں جمع کیا تھا, اور وہ جو بیان ہے نا وف مدینہ جی تحریری بھی ہے, یہ یہی ہوا تھا سبحان اللہ. وف مدینہ بیان خانقاہ شریف اللہ اللہ ماشاء اللہ یہاں کی یاد ہے کیا بات ہے. اسلم بھائی یاد ہے نا خانقاہ شریف میں یہ وف مدینہ اجتماع ہوا تھا ماشاء اللہ, اور ہمارے وف مبلگین جمع ہوئے تھے جی ماشاء اللہ. چلیں اللہ کریم آپ سب کو خوش رکھے سلامت رکھے. عالم کے صدا بھکاری کے واسطے
یا رسول اللہ کہا پھر تجھ کو کیا ان کو تبلیغ من من ملک سے مالک عالم کہا پھر تجھ کو کیا کل جی کہ ہم کو شاہ نے اپنا بندہ کر لیا پھر تجھ کو کیا مالیوب کیا مالک مختار بنایا کل جی تمہیں دی اپنے خزانوں کی خدا نے نچھاور جس نے ان کے لب رنگ کی نچھاور کھینچی جس نے ان کے لب رنگ کی نچھاور کھینچی جس نے خالق نے طرحدار بنایا یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا. آج لگتا ہے کہ ہمارے پیارے پیارے حسن رضا یہ ان کو ان کے ابو علی رضا کی مدد کی بہت ضرورت پڑ رہی ہے. آج دور دور کر آنے والا سلسلہ ہو نہیں رہا اتنا. حسن رضا مدینہ کیا بتا آج ہم حسن رضا کے جلوے دیکھ رہے تھے یوں بٹھا رہے تھے یہ اللہ اللہ یہ دیکھو یار جی یہ دیکھو یہ مدنی منی کی ادا دیکھے کیا بات حسن رضا ماشاء اللہ یوں آؤ آ جاؤ دیکھ رہے ماشاء اللہ حسن رضا آؤ ماشاء اللہ آؤ کیوں نالین شریف اریبل پیش کر رہے ہیں یہ اس کو تو یہ نہ کبھی ادھر ہاتھ نکلے گا نہ مل لے گا نا اللہ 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 سبحان اللہ مدعی منا ہے نا ماشاء اللہ کیا بات ہے ارے ارے پاپا کو دے تو پاپا کو وہاں دینا ہے ہم سب کی لائن ادھر ہے اللہ اللہ ہم سب کا رخ ادھر ہے ہاں ماشاء اللہ صلو علی الحبیب
صلی اللہ تعالی علی محمد، توبوا الی اللہ، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. جی کیا مقطع دوبارہ پڑھے، میں وہاں تھا. ان کے لب رنگین نچھاور تھی کہ جس نے پتھر او حسن لالے پورا بار بنایا. ابھی اور انوار بھی، اللہ اللہ کتنا پیارا. چلو حسن ادا خان صاحب کے تو کلام ہے یار، کیا بات کیا بات، ماشاء اللہ اور ایک سے ایک لفظ چن چن کر لاتے ہیں. کیا بات، عشق رسول میں، محبت رسول میں، چاہت رسول میں ڈوبے ہوئے ان کے یہ پیارے پیارے کلمات. اللہ اللہ ان کو اور مطلب ان کی تربت پر کروڑ رحمتیں نازل فرمائے. آمین. یہ ہمارے بزرگ ہیں، جیسے ابھی کچھ دیر پہلے ہم نے کئی بزرگوں کا ذکر کیا. خیر حاضرین جو فیضان مدینہ میں ہیں، یہ تو تھوڑا لیٹ ہم سے جوائن ہوتے ہیں، لیکن آج ہم نے کئی اکابرین کے تذکرے کیے، بزرگوں کے تذکرے کیے. اسی طرح کلام کے حوالے سے بھی نعتیہ اور حمد والے اس طرح جو کلام ہیں، اس کلام کے حوالے سے بھی اپنے اکابرین کو پکڑ کر رکھنا چاہیے. اور ان کے ماشاءاللہ دعوت اسلامی میں آپ کو تقریباً آپ کو اکابرین کے کلام کا ہی سلسلہ ملے گا. بس یہ سمجھے کہ یہ جو اکابرین والی جو سوچ ہے نا، یہ اکابرین والی سوچ ہمیں دی امیل سنت نے. یہ بھی سمجھے کہ یہ ایک امیل سنت کی خصوصیت ہے. کیا بات، کہ جو ان کے پیچھے چلا نا، انہوں نے اکابرین کے پیچھے چلا دیا. اللہ اللہ اللہ، یعنی ایک ایسا یہ عام بات نہیں ہے سلمان بھائی. یہ لیڈرشپ اسکلس اگر آپ دیکھیں گے نا، لوگوں نے تو کہ اس پر بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں لیڈرشپ کے، وہ مینرز اور اسکلس اور لیڈرشپس کے پتہ نہیں کیا کیا نام انہوں نے رکھے ہیں. تو ایز سچ مجھے کوئی ایسی کتاب ایسے پڑھی ہوئی نہیں ہے پتا، لیکن میں نے تو یہ لیڈرشپ دیکھی ہے. اللہ اللہ اللہ، کیونکہ جو ایک لیڈرشپ کے اندر کوالٹی ہونی چاہیے نا، آگے کرنے والی، پھر مطلب کہ ایک مضبوط نظام دینے والی، اللہ اللہ، وہ چیزیں میں امیل سنت میں الحمدللہ ہم نے دیکھی ہیں. اور سمجھ سکتا ہے کوئی کہ اتنی بڑی تحریک اور ایک پورے نظام اور سسٹم کے تحت اگر چل رہی ہے، تو اسے کس انداز پر آپ نے سنوارنے کی اور بنانے کی کوشش کی ہوگی. سبحان اللہ. تو یہ ہوتا ہے کہ مطلب کہ افراد کو ساتھ لے کے چلنا اور پھر ان کی امید و توقعات کو ابھی لحاظ رکھنا اور پھر ان کی رہنمائی کے لیے ونڈوز بناتے چلے جانا کہ یہ رہنما اس ونڈو سے لے لو، اس ونڈو سے لے لو. یعنی کہ خود ہر جگہ پر ہونا اس میں، اور آپ اپنی کوششوں سے ہر ایک کے لیے الگ الگ ونڈو بنا دیں. اللہ اللہ اللہ، بہت فرق ہے. آدمی ہر جگہ نہیں پہنچ سکتا، مگر الگ الگ اچھی اور مناسب اور مضبوط قسم کی آپ کھڑکیاں ونڈوز بنا دیں، ایسے ہاتھ دے دیں کہ آپ کو یہ چاہیے تو یہاں سے مل جائے گا، یہاں سے مل جائے گا. کیا بات، دنیا میں یہ سسٹم چلتا ہے. سبحان اللہ. تو یہی لیڈرشپ اسکلس کی ایک یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے سسٹم کو لے کر چلتے ہیں اور سسٹم بنا کر دے دیتے ہیں اور خود سسٹم کو لک آفٹر بھی کر رہے ہوتے ہیں. بہت ساری چیزیں ان میں ہوتی ہیں. اور پیر ہے نا، پیر کا معاملہ بالکل اس سے اور آگے ہوتا ہے. اللہ، یعنی پیر صرف ایک ایسا عام قائد یا عام لیڈر نہیں ہوتا، پیر کی تو رسپانسبلٹی بھی بہت ہوتی ہے نا، پیر کی تو ذمہ داری بھی بہت ہوتی ہے. عام لیڈر کو کوئی دم اور تعویذ اور درود تھوڑی کوئی حساب کتاب کا ہوتا ہے. اس کے پاس کوئی تو مریض وریض اٹھا کے لے آئے جاتے ہیں. اور ایک ہوتا ہے کہ ادارہ، تنظیم، یہ سب چلانا. پھر ایک قیادت اور عمارت کے ساتھ ساتھ پیر کے فرائض پورے کر رہا. اللہ اللہ، نا یہ عام شخص نہیں کر سکتا، یا اللہ جس کو نواز ہے. یعنی بات سمجھ رہے ہیں، تنظیم ایک قیادت، عمارت کے فرائض انجام دیتے دیتے اور بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ دیتے دیتے، پھر پیر کی جو فرائض ہیں اور پیر کی جو کردار ہے اس کو، اور پھر اس کو بیلنس کے ساتھ چلانا. اللہ اکبر، یہ اللہ کی رحمت ہے، یہ امیل سنت کو اللہ نے نوازا ہے. اور ہم واقعی کہتے ہیں کہ انسا ہو تو سامنے
سامنے آئے. اللہ نے بہت نوازا ہے, اللہ ان سے برکت لینے کی توفیق عطا فرمائے. یہ ہمارے لیے اس صدی میں یہ بہت بڑی نعمت ہیں. اللہ اس نعمت کو سلامت رکھے اور ہمیں اس نعمت سے زیادہ سے زیادہ فیض حاصل کرنے, برکت حاصل کرنے, ان سے علم و معلومات حاصل کرنے کی ہمیں اللہ توفیق عطا فرمائے. پھر علم میں دین سکھانے پر ان کی ہرس. میں ایسے بھی سوچ رہا تھا کہ ایک شخصیت ہو اور پھر ایج ایک فیکٹر, ایج فیکٹر بھی ہوتا ہے, اور پھر ماہ رمضان مبارک ہے اور گرمی کی جیسے ایک وہ ہے شدت ہے, اور اب تو مزید بھی پریڈکشن یہی ہے کہ 46 تک بھی ہو سکتا ہو, اس طرح کی بات بھی سننے کو مل رہی ہیں. تو پھر جو روم ہے جہاں قیام ہے وہاں پر اے سی بھی نہ ہونا اچھا, بستر میں, اب میں گھر پر بتا رہا تھا کہ بستر میں جو ہے وہ امیر سنت کی جو ہے وہ چٹائی ہے, اور تکیے میں جو ہے وہ چمڑے کا تکیہ ہے, اس میں کھجور کی چھال ہے. اچھا پھر کھانا ہے, ہم تو بہت ساری چیزیں افطاری میں ہم لوگ جو ہے وہ کھاتے ہیں, فروٹ بھی کھاتے ہیں, تو یہ بھی کھا رہے ہیں تو وہ بھی کھا رہے ہیں, جمع بھی کر رہے ہیں, پھر طبیعتیں بھی خراب کر رہے ہیں اپنی, وہ ایک الگ میٹر ہے. بہرحال لیکن امیر سنت کی سحری ہے, یہ بھی سادی ہے, افطاری ہے یہ بھی سادی ہے, اور پھر اس کے باوجود جو ہے وہ صبح فجر میں آپ کے بیان کے بعد امیر سنت کا آنا, ایک اس وقت میں آنا, پھر اس کے بعد عصر کے بعد, اللہ بڑا خاص ٹائم ہے. میں تو پتہ نہیں اس ٹائم پر مدنی چینل کے سارے ناظرین کی کیا پوزیشن ہوتی ہے. فجر کی نماز کے بعد سنت مبارک بیان ہوتا ہے, اور وہ بیان تقریباً 5 بجے شروع ہوتا ہے کہ اسلام بھائی کا بیان ہوتا ہے. وہ بیان تقریباً سمجھے کہ 30-35 منٹ کا بیان ہوتا ہے. اس کے بعد امیر اہل سنت کی آمد ہوتی ہے, اور جو سمجھے کہ 5:30-6 کے درمیان, اور آپ احکام شریعت, شرعی مسائل, حرام و حلال کے مسائل, بہت مختصر سا ٹائم ہوتا ہے, چند منٹوں میں آپ بتاتے ہیں. میں مدنی چینل کے ناظرین کو اس وقت ضرور یہ دعوت دوں گا کہ فجر کا یہ جو چند منٹوں کا جو ایک حلقہ ہوتا ہے, جو امیر سنت احکام بیان فرماتے ہیں, ضرور بھی ضرور اس کو دیکھا کریں. اللہ نے چاہ تو اس کی بڑی برکتیں نصیب ہوں گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. آئیے معتکفین کے جذبات و تاثرات ملاحظہ کرتے ہیں. ہمیں جو ہے نا جو بھی کمانا ہے صرف حلال کا ہی کمانا ہے, حرام سے بچنا ہے. نگران شورا صحیح بول رہے تھے, رزق کے حلال کمانا چاہیے, یہ وہ اپنے روزگار کرجے گھر سے پیسے جو بھی لے کر روزگار کرنا چاہیے حق حلال کا. نوجوان جو ہیں وہ روزگار کے لیے پریشان رہتے ہیں, دین سے دور ہو چکے ہیں. اگر دین کے قریب ہو جائیں گے, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے تو ہمیں اللہ تعالیٰ اپنے غیب سے روزگار عطا کرے گا. کیا بات ہے نگران شورا کی, جس باریکی سے نگران شورا معاشرتی برائیوں کو ہائی لائٹ کرتے ہیں, سبحان اللہ. میں کہتا ہوں کہ اتنے درد رکھتے ہیں معاشرے کا, مسلمانوں کا, مزہ آ جاتا ہے. اور کوئی بدقسمتی ہوگا جو ان کا بیان سننے کے بعد اثر نہ لے. باپا جان کی خاص نظر کرم ہے ان پہ, مزہ آ جاتا ہے ان کے بیان. پوری دنیا سے مختلف قوموں کے لوگ آئے ہوئے ہیں, لیکن کوئی بھی تفریق میں نے نہیں دیکھی یہاں پہ. امیر اہل سنت نے سارے دنیا کے باغوں میں سے پھول چن چن کے ایک خوبصورت گلدستہ بنا دیا یہاں پہ, ایسا محسوس ہو رہا ہے. یہاں پہ بالکل ہر چیز سمجھ آ رہی ہے کہ واقعی کہ پہلے جو اعتکاف کیا وہاں پہ سیکھا نہیں, یہاں پہ سیکھنے کا موقع مل رہا ہے. کاش کہ ہم نے پہلے جو روزے گزارے وہ بھی ایسے فیضان مدینہ کی طرح ہی گزرتے تو زیادہ بہتر تھا, زیادہ عبادت مزہ آتا اور زیادہ اچھے گزرتے. بس الحمدللہ آئندہ یہی نیت کی ہے کہ آئندہ ہر سال یہیں پہ انشاءاللہ پورے ماہ کا اعتکاف کریں گے. پچھلے سال 15 جولائی کو میرا کاروبار سب تباہ ہو گیا تھا, جل کے آگ لگ گئی تھی. تو پھر میں نے اپنے اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگی رو رو کر کہ میرے رب تو میرے اس کاروبار کو پھر سے بحال فرما, آباد فرما, میں تیری رضا کے لیے تیرے راہ میں سفر کروں گا. میرے رب نے میری مدد فرمائی, آج میرا کاروبار اسی طرح پھر بحال ہو گیا. تو اس نیت سے میں آیا کہ اللہ میں تیری رضا کے لیے جا رہا ہوں فضان مدینہ میں. بدنی چینل دیکھتے دے ایک بات اعتکاف کے لیے آئے ہیں, سنتیں سیکھی کھانے کی, پینے کی اور بیٹھنے کی, بہت سی یہاں پہ نماز سیکھتے ہیں, دعائیں وغیرہ بھی سکھاتے ہیں, اور سنت مطابق پتہ نہیں تھا کس طرح کھاتے ہیں. ہمارے امام مسجد ہیں, انہوں نے میرا ذہن بنایا اور انہوں نے مجھے یہاں بھیجا کہ آپ وہاں جائے آپ کو بے شمار برکات حاصل ہوں گی. یہاں میری والدہ نے بھیجا مجھے, میرا بھی شوق تھا. گاؤں میں یہ ہوتا ہے کہ ایک جگہ بس بیٹھ جاؤ, وہاں پہ زیادہ جو ہے نا وہ موبائل کو لگے رہتے ہیں. یہاں پہ جو خطبے بھی ہوتے ہیں اور بیانات بھی ہوتے ہیں, نماز بھی سکھاتے ہیں,
اس کے بعد قرآن پاک کی تلاوت بھی ہوتی ہے، دعائیں بھی سکھاتے ہیں، بہت کچھ سکھاتے ہیں ادھر ماشاء اللہ۔ نماز سیکھنے کو ملی ہے، درست نہیں نہ پڑھتے تھے، پتہ نہیں تھا کیسے پڑھنی ہے، اب ادھر پیر صاحب ماشاء اللہ سکھاتے ہیں، پتہ لگتا ہے۔ فجر کی نماز کے بعد، بیان کے بعد آتے ہیں امیر اہل سنت، وہ پریکٹیکل کر کے بتاتے ہیں نماز کا، اس کے مسائل بتاتے ہیں، تو بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ اس سے بہت غلطیاں تھیں، بہت کچھ نہیں، بہت غلطیاں تھیں نماز کے اندر۔ قرآن کریم پڑھنا آتا تھا مگر صحیح سے نہیں آتا طریقے سے جیسے پڑھا جاتا ہے۔ غلاظت کے بارے میں سیکھا، اس سے پہلے معلوم نہیں تھا جو بتایا ہے۔ نیت یہی ہے کہ اب مدنی مول سے وابستہ رہنا ہے انشاءاللہ۔ میرے بھائی ہیں نا، وہ مطلب 6 ماہ پہلے انہوں نے دعوت اسلامی جوائن کیا تھا، تو انہوں نے مجھے تلقین کی تھی، ساتھ وہ بھی آئے ہوئے ہیں، تو میری دلی بہت خواہش تھی کہ میں نا پیر صاحب کے پاس آ کے اعتکاف کروں، تو ماشاءاللہ اس کا شرف حاصل ہو گیا اور بہت اچھا فیل کر رہا ہوں میں۔ ابھی مجھے 2 دن ہوئے ہیں ادھر، تو 2 دن ایسا لگتا ہے کہ ساری زندگی کے 2 دن جو ہے نا میں نے یہ گزارے ہیں نا، سارا مزہ صرف اس 2 دنوں میں ہے، باقی زندگی کا مجھے کوئی پتہ نہیں ہے گا۔ پہلے اتنا درست نہیں تھا، نیت کی ہوئی ہے کہ انشاءاللہ ادھر دس نظامی میں میں نے ایڈمیشن لینا ہے اور انشاءاللہ علماء کرام کا کورس کرنا ہے۔ لکی مروت سے نام گلب جان بیٹھنی، 1 مہینے کے لیے اعتکاف کے لیے آئے، ٹول دا ٹول غونڈ ورونا ورونا دیا بھائی بھائی جی، اے کہے کلمے ورونا دی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ٹول بھائی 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 بھائی۔ ہم ادھر مدرسے میں پڑھ رہے تھے کئی سالوں سے، ہمارا خواہش تھا کہ ہم جائے ادھر اعتکاف کے لیے۔ رمضان میں کبھی نماز نہیں پڑھتے تھے، کبھی ویسے غفلت میں رمضان گزر جاتا، ابھی جب ادھر آئے نمازیں پڑھتے، نماز تراویح پڑھتے، تہجد پڑھتے، اشراق اچاس پڑھتے، بس نماز کے احکام سیکھے، وضو کا طریقہ سیکھا ہے، غسل کا طریقہ سیکھا ہے، بہت کچھ ادھر سیکھنے کو ملتا۔ نیت تو کی ہے انشاءاللہ ادھر جا کے صدائے مدینہ لگائیں گے، انشاءاللہ مدنی حلقہ لگائیں گے، 2 درس دیں گے، نیکی کی دعوت دیں گے انشاءاللہ، گھر میں درس دیں گے انشاءاللہ فیضان سنت کی۔ یہاں پہ سیکھا ہے، نماز بھی سیکھا ہے، نماز کی فوائد بھی سیکھا ہے۔ آئیے وہ ہمارے وہ جو نا پہاڑی کا وہ گئے، وہ نماز صحیح بھی نہیں سیکھا ہے، تو اسی وجہ سے ہم نے ادھر بھی آئیں گے، کچھ سیکھا ہے جو ہم نے سیکھ لیا وہ وہاں بھی سکھائیں گے جا کے، بھی سکھائیں گے، سکھائیں گے بہت۔ ہم نے گھر سے بھی بتاتا ہوں کہ یار یہ ماحول تو بہت اچھی ہے، پھر صاحب جو نا یہ سب سے اچھے آدمی تھے ہمارے بزرگ، دعا کر پھر صاحب کو، ہم ہر وقت دعا کرتے ہیں۔ اللہ کے نیک بندے جی، ایک پل کی صحبت نا 60 سال کی خالص عبادت افضل ہے۔ ہم مدنی مذاکرہ دیکھتے تھے نا، وہاں بھی مدنی مذاکرہ ختم ہوا ہے تو اسلامی بھائی کہنے لگے صبح ٹرین جانی ہے، جنہیں جنہیں جانا تھا کر لو تیاریاں۔ میں کے پی کے ٹانگ سے آیا ہوں، میرا گاؤں ہے کوٹ گولان، میں مدنی چینل دیکھتا تھا، پھر میں نے تیاری کی کہ اس ماہ میں اعتکاف کے لیے جاؤں گا ادھر فیضان مدینہ کے لیے، ادھر میں نے خود دیکھ لیا کہ اس کا ماحول اتنا اچھا ہے، صبح بیان کر رہے تھے، اس مسکراہٹ، اس نے کہا کہ جب لوگوں سے پیش آؤ تو مسکرا کر پیش آنا، اس میں یہ بات ہوتی ہے جو کچھ لوگ خفا ہوتے ہیں اس کا دل خوش کرنے کے لیے ہاتھ ملانا مسکراتے، تو لوگ خوش ہو جاتے ہیں۔ اعتکاف کے لیے آیا ہوں مدینہ، بہت مشکل تھے، 10 دن کی چھٹی ملی تھی کمپنی سے، اور 8-10 بندوں کا میں نے ذہن بھی بنایا تو ان کی بھی ترکیب ہو گئی ہے، 10 بندوں کی ماشاء اللہ کمپنی سے ترکیب بنائی ہے میں نے۔ پاپا سے ملاقات ہوئی تھی میری، تو پاپا کو میں نے یہی بولا تھا کہ 10 دن کے لیے انشاءاللہ اعتکاف میں بیٹھنا ہے، تو پاپا نے بھی بولا تھا کہ انشاءاللہ بیٹھنا ہے آپ نے۔ نماز کا اتنی پتہ نہیں تھا، بس سجدے میں یوں جانا ہے، ناک کی ہڈی لگنی چاہیے، پیشانی یہ پوری جمانی چاہیے، زور سے رکھنی چاہیے، یہاں سے ذہن بنے کہ جامعۃ المدینہ میں داخلہ لینا ہے، عید کے بعد پھر لیں گے۔ میرا پہلے دفعہ پر اعتکاف کرنے کا موقع ملا ہے، یہ مدنی چینل پر ہم دیکھتے ہیں امیر سنت مذاکرے میں جو بیان کرتے ہیں، اور مدنی چینل جو ہم دیکھتے ہیں تو اس میں ہمیں دعوت اسلامی کے ساتھ اور ادھر فیضان مدینہ میں آ کر بہت محبت پیدا ہوتی ہے، ہم جا کر کے وہاں سے فیض اٹھائے۔ چینل آتا ہے ٹانگ میں؟ جی ہاں، ادھر جو لوگ دیکھتے ہیں، بہت زیادہ لوگ دیکھتے ہیں، بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ الحمدللہ ہم یہاں آ کر دین کی ہم علم سیکھتے ہیں اور بہت سے موقع یہاں پر آتے، دوسرا ہے کہ ہمیں ادھر نزدیک سے باپا کا فیض ملتا ہے اور ہم باپا کے ساتھ مل کر بہت خوشی ملتی ہے۔ جا رہے ہیں پھر سب کی بارگاہ میں کوئی تحفہ لے کے جا رہے ہیں اچھی نیت کا؟ انشاءاللہ نماز کی تو انہوں نے نیتیں کروائی ہیں، انشاءاللہ نماز سے تو اب نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ۔ امیر اہل سنت کے جو بیان ہیں وہ بہت اچھے لگتے ہیں، ٹی وی پہ سنتے تھے اور شوق تھا کہ ادھر جائیں کبھی، اور موقع ملا پھر آگے بھی۔ ہمارے نگران نے بھیجا ہے کہ یہاں پر اعتکاف کرنے میں مزہ ہے، اس لیے ہم آئے ہیں۔ پہلے تو دل نہیں کر رہا تھا لیکن اب تو ماشاءاللہ دل کر رہا ہے، اب تو ماشاءاللہ مدینہ مدینہ، اب تو چاند رات انشاءاللہ 3 دن کا قافلہ بھی کروں گا۔ پہلے جو وقت گزرا ہے بس وہی بات ہے نا کہ پتہ نہیں تھا تو گزار دیا تھا، پتہ نہیں تھا گزار دیا تھا، نمازیں کبھی پتہ نہیں تھا صحیح طریقے سے، نمازیں کس طریقے سے پڑھی جائیں گی،
بس آج پتہ چلا ہے تو آج یہ کہ انشاءاللہ نیت بنائی گئی ہے اب ساری زندگی ایسی نمازیں پڑھنی ہیں انشاءاللہ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, مدنی چینل کے ناظرین, آئیے چلتے ہیں سوالات اور ان کے جوابات کی طرف. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. صلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. رسالہ ضیاء درود و سلام, پیج نمبر 6, فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اے لوگو, بے شک بروز قیامت اس کی دہشتوں یعنی گھبراہٹوں اور حساب کتاب سے جلد نجات پانے والا شخص وہ ہوگا جس نے تم میں سے مجھ پر دنیا کے اندر بکثرت درود شریف پڑھے ہوں گے. صلو علی الحبیب. میں ہوں قلم, امیر اہل سنت سے میرا سوال ہے. رمضان میں نوجوان نسل کا وقت سوشل میڈیا کے استعمال میں, نیند پوری کرنے اور افطار کے بعد ریسٹورنٹ میں کھانا کھانے میں گزرتا ہے. مزید ٹائم پاس کرنے کے لیے کرکٹ اور ویڈیو گیمز کا سہارا بھی لیا جاتا ہے. امیر اہل سنت, ماہ رمضان کے ایام ابھی باقی ہیں, رمضان کی کچھ اہمیت بیان فرمائیں. رمضان المبارک کی اہمیت بہت زیادہ ہے. سارا سال رمضان شریف کے لیے جنت کو سجایا جاتا ہے, پھر رمضان شریف کی آمد پر شیاطین قید کر لیے جاتے ہیں, جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں, نیکیوں کا اجر بڑھا دیا جاتا ہے, نفل کا ثواب فرض کے برابر, فرض کا 70 گنا, پھر افطار کے وقت روزانہ 10,00,000 افراد کو جہنم سے آزاد کیا جاتا ہے, مغفرتیں ہوتی ہیں, اور اس میں جمعرات اور جمعہ آتے ہیں, تو شب جمعہ اور روز جمعہ ہر گھڑی 10,00,000 ہر گھڑی 10,00,000 کی مغفرت کی جاتی ہے. مختصر یہ کہ یوں سمجھے اس کو, اس حدیث سے, کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان ہے, والا شان ہے, جس کا مضمون جس میں یہ کہ اگر میری امت یہ کو پتہ لگ جائے کہ رمضان کیا ہے تو یہ تمنا کرتی کہ کاش سارا اس سال رمضان ہوتا. تو اب ایسا پیارا پیارا پاکیزہ اور نیکیاں دلانے والا, مغفرتوں کی سندیں تقسیم کرنے والا, جہنم سے آزادیاں دلانے والا پیارا پیارا مہینہ آئے اور اس کی ہم بے قدری کریں اور وقت ضائع کریں گناہوں میں یا فضول کاموں میں, تو ظاہر ہے کہ اپنی یہ محرومی کی بات ہے. سب کو چاہیے کہ ماہ رمضان مبارک کے ایک ایک سیکنڈ کی قدر کریں اور اللہ تبارک و تعالی کی مرضی کے مطابق, اس کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی مرضی کے مطابق ماہ رمضان گزاریں. واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز و جل, صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلوا علی الحبیب.
وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام خلید فاطمہ ہے. میری عمر 5 سال. آج میرا پہلا روزہ ہے. پیارے باپا جان، کیا بچوں کو روزہ رکھنے کا ثواب ملتا ہے؟ سبحان اللہ، آپ کی عمر 5 سال ہے، یہ تو 10 ہوئے. بچے کی نیکی مقبول ہے اور گناہ پر عذاب نہیں ہے، یہ اس کو گناہ کاؤنٹ نہیں ہوتے. حقوق العباد کا معاملہ کچھ ہے الگ، تو جو بھی نیکی کرے بچہ تو اس کو نیکی کروائی جائے اور اس کا ثواب اس کو بچے کو ملے گا، اور یہ عیسال ثواب بھی کر سکتے ہیں بچے. ماشاءاللہ، مبارک ہو کنیز فاطمہ بنت حاجی حسان کو پہلا روزہ. کب رکھا تھا؟ آج. ماشاءاللہ، مرحبا، بہت بہت مبارک ہو آپ کو بھی، آپ کی امی کو، آپ کے ابو کو، سب کو مبارک ہو. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. پہلے روزے کا تحفہ انشاءاللہ آپ کو میں بھیجوں گا، آپ کے ابو کے ذریعے 500 روپے بھیجوں گا. عمر بھی آپ کی 5 سال ہے نا. انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. کیا قبر میں نعمتیں ملیں گی اور کیا گنہگاروں کو عذاب بھی ہوگا؟ کیا ایسے واقعات بھی ملتے ہیں؟ عذاب القبر حق، قبر کا عذاب حق ہے، اور قبر میں ثواب بھی ملے گا. یعنی کہ جن پر اللہ کا کرم ہوگا، ایمان سلامت دے کر گئے، اللہ راضی ہوا، سوالات کے جوابات درست دینے میں کامیاب ہوا، تو ان کی قبر میں جنت کا بچھونا بچھایا جائے گا. جنت کا بچھونا معنی بیڈ بچھایا جائے گا. اور ان کی قبر جو ہے وہ حد نظر تک، جہاں تک نظر پہنچے وہاں تک کشادہ ہو جائے گی، یعنی کہ بگ ہو جائے گی، جگہ پھیل جائے گی، روشنی ہوگی. حالانکہ قبر میں اندھیرا ہوتا ہے لیکن اس کے لیے روشنی ہو جائے گی. پھر حسب مراتب وہاں اس کو اسی مطلب یعنی کہ نعمتیں ملیں گی. سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جلوے ہوں گے، حشر تک لہرائیں گے تا حشر جلوے نور کے، حشر تک لہرائیں گے تا حشر جلوے نور کے، حشر تک لہرائیں گے. وہ تو ہے یہ، حشر تک لہرائیں گے قبر میں تا حشر، بھولی ہو یار، جلوہ فرماؤ گے جب طلعت رسول اللہ کی. یہ تو قبر میں لہرائیں گے تا حشر جلوے، قبر میں لہرائیں گے تا حشر جلوے نور کے، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور جو گناہگار ہوں گے ان کے لیے عذابات کی بھی ترکیب ہوگی. حضرت سیدنا امام ابن ابی الدنیا رحمت اللہ تعالی علیہ نے حضرت سیدنا مغیرہ بن حبیب رحمت اللہ تعالی علیہ سے روایت کی کہ ایک قبر سے خوشبو آتی تھی، کسی نے اس قبر والے جو قبر میں دفن تھے ان صاحب کو خواب میں دیکھا تو پوچھا یہ خوشبوئیں کیسی ہیں؟ جواب دیا تلاوت قرآن اور روزے کی. تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، معلوم ہوا قرآن کریم کی تلاوت اور روزہ عبادت، روزہ و عبادت میں بے حد برکت ہے، اور رب العزت اپنی رحمت سے
اپنے عبادت گزار بندوں کی قبروں کو خوشبوؤں سے مہکاتا ہے. کیا مہکتے ہیں مہکنے والے، بو پہ چلتے ہیں بھٹکنے والے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. امیر اہل سنت کے ایک بزرگ فرماتے ہیں، میرا ایک پڑوسی گمراہی کی باتیں کیا کرتا تھا، اس کے مرنے کے بعد میں نے اسے خواب میں دیکھا کہ کانا ہے، کانا ایک آنکھ نہیں ہے اس کی. میں نے پوچھا یہ کیا معاملہ ہے، جواب دیا میں نے صحابہ کرام علی مردوان کی مبارک شان میں عیب نکالے، اللہ پاک نے مجھے عیب دار کر دیا. یہ کہہ کر اس نے اپنی پھوٹی ہوئی آنکھ پر ہاتھ رکھ دیا. یہ علامہ جلال الدین سیوطی شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ نے صفحہ 280 پر، شرح الصدور صفحہ 280 پر یہ حکایت بیان کی ہے. اس حکایت سے معلوم ہوا کہ صحابہ کرام علیہ مردوان کی شان عظمت نشان میں نکتہ چینی کرنا بے حد خطرناک ہے. ان مقتدر حضرات کے بارے میں زبان تو زبان، دل میں بھی کوئی بری بات نہیں لانی چاہیے. دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارہ مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ 1250 صفحات اور مشتمل کتاب بہار شریعت جلد اول صفحہ 252 پر صدر الشریعہ بدر الطریقہ حضرت علامہ مفتی محمد امجد علی اعظمی علیہ رحمت اللہ القوی فرماتے ہیں، تمام صحابہ کرام علیہ مردوان اہل خیر و صلاح یعنی بھلائی اور تقوی والے اور عادل، ان کا جب ذکر کیا جائے تو خیر یعنی بھلائی ہی کے ساتھ ہونا فرض ہے. مزید آگے چل کر صفحہ نمبر 254 پر فرماتے ہیں، تمام صحابہ کرام اعلیٰ و ادنا اور ان میں کوئی ادنا نہیں، سب جنتی ہیں، وہ جہنم میں داخل تو کیا ہوں گے، اس کی بنک یعنی ہلکی سی آواز تک نہ سنیں گے، اور ہمیشہ اپنی من مانتی مرادوں میں رہیں گے. محشر کی وہ بڑی گھبراہٹ انہیں غمگین نہ کرے گی، فرشتے ان کا استقبال کریں گے کہ یہ ہے وہ دن جس کا تم سے وعدہ تھا. یہ سب مضمون قرآن عظیم کا ارشاد ہے. عاشق صحابہ و اہل بیت اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے، اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی. نجم یعنی ستارے، ناؤ معنی کشتی شپ، اور عطرت معنی اولاد اہل بیت. الحمدللہ تو ہم تو تمام صحابہ کرام اور تمام اہل بیت سے محبت کرنے والے لوگ ہیں اللہ کی رحمت سے. کسی بھی صحابی کے بارے میں ذرہ برابر کوئی کمزور بات نہ کرنی ہے نہ دل میں لانی ہے، اور کوئی کمزور بات کرے تو اس سے کان بند کر دینے، سننی بھی نہیں ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. امیر علیہ سنت کے فیس بک پیج پر سوالات کا سلسلہ جاری ہے. عدنان رضا گجراں والا سے سوال کر رہے ہیں کہ غیر قرآن سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھنا کیسا، جیسا کہ دعائے تراویح سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھی جاتی ہے، تو اس جگہ بسم اللہ شریف پڑھنا کیسا؟ حرج کیا اس میں، کھانا بھی تو غیر قرآن ہے، اس سے پہلے پڑھنا تو سنت ہے. تو یہ ایک مطلب حدیث پاک ہے کہ ہر صاحب شان کام بسم اللہ سے شروع کیا جائے. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز و جل
وصلی اللہ تعالی علی وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مبین شاہ کہتے ہیں کہ تراوی کے دوران کوئی صف سے نکل جائے تو صف کو کیسے پر کیا جائے؟ کیا کوئی باہر سے آ کر نمازیوں کے آگے سے گزر کر صف پر کر سکتا ہے اور نمازی ایک قدم چل کر آگے بڑھ سکتا ہے؟ اس میں یہ ہے کہ جیسے کہ امام جس طرف ہے نا اس طرف کو بند کرنا شروع کیا جائے گیپ کو. جیسے امام بالکل ذرا سینٹر میں ہوتا ہے, اب رائٹ سائڈ پر ایک گیپ ہو گیا تو جو امام کے قریب ہے اس کو بڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. جو امام اس کے بعد ایک گیپ ہے, جو امام کے قریب نمازی ہے اس کے برابر میں گیپ ہے, پھر جو پھر اس کے بعد نمازی ہے تو یہ نمازی امام کی طرف بڑھے. یوں اب دوسرا وہاں گیپ بنا تب پھر ایک بڑھے پھر ایک بڑھے, اس طرح گیپ پورا کیا جائے. یہ دونوں طرف صفوں کا ایک امام کی طرف کا گیپ پر کرنا ہے. اور اگر یہ گیپ پر نہیں کرتے اور کوئی باہر سے آتا ہے, یہ تراوی کے لیے مسئلہ نہیں ہے, یہ سب نمازوں کے لیے جماعت کے لیے مسئلہ ہے. تو باہر سے کوئی آیا اور اس نے دیکھا گیپ ہے اور کوئی پر نہیں کیا کسی نے, تو وہ بھی آ کر گیپ پر کر سکتا ہے بھلے نمازیوں کے آگے سے گزرنا پڑے, یعنی ان نمازیوں کے آگے سے جو نماز جماعت سے پڑھ رہے ہیں. تو ویسے بھی ان کے لیے تو وہ امام کا سترا ہے بھی کافی, تو یوں کسی طرح بھی صفوں کو چیرتا ہوا آئے اور گیپ پر کرے, لیکن یہ دیکھ لے کہ کوئی اپنی نماز توڑ کر مارا ماری نہ کر دے, کیونکہ معلومات کی کمی بہت ہے. تو غور و خوض کر کے مطلب اس گیپ کو پر کرے تاکہ فتنہ فساد بھی نہ ہو اور وہ بڑھنے والا دو قدم بڑھے گا آگے. پچھلی صف والا جو ہے وہ اگلی صف کے اندر آ سکتا ہے, یعنی وہ کھڑا ہوا ہے اور آگے جگہ خالی دیکھتا ہے تو وہ رکھنا پورا کرنے کے لیے آگے آ جائے. دو قدم میں یا کوئی قید پچھلی صف کا ہے کہ پچھلی صف سے آگے آ جائے. ایک وقت میں دو قدم, یہ کہیں اور اس کے جزیات ہیں, اسے ابھی اس کا جواب تھوڑا ادھورا ہے. پیچھے والے سے پیچھے سے جو آنا ہے صف والا آئے گا اس میں. جب تک کوئی اور سوال, آج بذریعہ اوبی وین مدنی مذاکرے میں پاک سیرانی کابینہ پاک سیرانی کابینہ خانقاہ شریف پنجاب, غزنوی کابینہ عباس پور کشمیر, اور ہند سے کلکتہ نیٹ کے ذریعے کلکتہ اور سردار آباد بھی شامل ہونے ہیں. سب کو خوش آمدید. ڈیواس ایم پی والے ہند والے یہ بھی ہمارے درمیان اس وقت موجود ہیں. وہ شعر میں تھوڑی غلطی تھی, وہ لکھ کر پیچھے جائے صحیح ہے. قبر میں لے رائیں گے تا حشر چشمے نور کے, قبر میں لے رائیں گے تا حشر چشمے نور کے, جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی, صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. ایڈٹ فرما لیجیے گا انشاءاللہ. ایک شعر ہے, ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی, تو اس میں خاص حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو کیوں کیا گیا, کسی اور نبی علیہ السلام کو خاص کیوں نہیں کیا گیا, یا ان کا نام کیوں نہیں لیا گیا؟ برائے کرم رہنمائی فرمائیں. اچھا, اور کسی نبی کا نام لیں گے تو پھر کہا جائے گا انہی کو خاص کیوں کیا گیا. اچھا, تو کیوں خاص نہ کیا جائے, اس اعتراض کا جواب. اس کا ایک تو یہ, چونکہ حدیث پاک میں ذکر ہے کہ قیامت کے دن یرغب الخلق الیہ حتی ابراہیم, یہاں تک کہ ابراہیم علیہ السلام بھی جو ہے وہ قیامت کے دن میری ہی طرف راغب ہوں گے, وہ میرے ہی محتاج ہوں گے, یعنی میری ہی شفاعت کی طرف آئیں گے. تو ایک وجہ تو یہ,
دوسرا یہ کہ کائنات میں سب سے عظیم ہستی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بعد وہ حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کی ہے، تو جب ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حاجت ہے تو پھر کس کو نہیں ہوگی؟ مبالغہ ہے بالکل، کہ آخری حد تک یعنی کہ ابراہیم علیہ السلام کو بھی ان کی حاجت ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بعد ان کا مرتبہ ہے مخلوق میں، سبحان اللہ۔ اچھا اس شعر میں کیا کوئی غلطی ہے پڑھنے میں بھی، ہے حضرت ہے ابراہیم ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کو، یا بھی ہے لفظ اس میں ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی، بھی تو نہیں ہے گا، بھی سے مصرعہ ساقط الوزن ہو رہا ہے، اعلی حضرت کا مصرعہ ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی، وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، صلی اللہ تعالی علی محمد۔ بذریعہ ویب سائٹ لائیو چیٹ کے ذریعے غلام محمد اتاری ہند سے یہ پوچھتے ہیں کہ کیا کھرچن کھانا سنت ہے؟ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کھرچن پسند تھی، تو مفتی احمد یار خان صاحب نے یہ کھرچن کے تعلق سے لفظ سنت لکھا یا نہیں ابھی یاد نہیں آ رہا، لکھا ضرور کچھ کہ اس میں طاقت زیادہ ہوتی ہے، لذیذ بھی ہوتی ہے، پتیلے میں جیسے کہ کوئی بھی غذا ہے تو اس پتیلے کے نیچے جو ہوگا نا وہ لذیذ ہوتا ہے، طاقت بھی زیادہ، انہوں نے لکھا کہ کچھ غذائی اجزاء انرجی وہ نیچے جمع ہوتی ہوگی نا، تو یوں لفظ سنت یاد نہیں ہے، مرآت شرع مشکات آداب طعام میں بھی مل سکتا ہے، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ میرا یہ سوال ہے کہ میری وائف جو ہے وہ مرید ہونا چاہتی ہیں حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کی، کیا آپ ان کو اپنا مرید بنا لیں؟ بیعت کر لیا۔ ایک غمگین نوجوان نے آ کر بارگاہ غوثیت میں فریاد کی، حضور میں نے اپنے والد مرحوم کو رات خواب میں دیکھا، وہ کہہ رہے تھے بیٹا میں عذاب قبر میں مبتلا ہوں، تو سیدنا شیخ عبد القادر رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر میرے لیے دعا کی درخواست کر۔ یہ سن کر سرکار بغداد رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا، کیا تمہارے ابا جان میرے مدرسے سے کبھی گزرے؟ اس نے عرض کی جی ہاں، بس آپ رحمت اللہ تعالی علیہ خاموش ہو گئے، وہ نوجوان چلا گیا۔ دوسرے روز خوش خوش حاضر ہو کر عرض کیا، یا مرشد آج رات والد مرحوم سبز حلہ یعنی سبز لباس زیب تن کیے خواب میں تشریف لائے، وہ بے حد خوش تھے، کہہ رہے تھے بیٹا سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی برکت سے مجھ سے عذاب دور کر دیا گیا اور یہ سبز حلہ بھی ملا ہے، میرے پیارے بیٹے تو ان کی خدمت میں رہا کر۔ یہ سن کر آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا، میرے رب نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے کہ جو مسلمان تیرے مدرسے سے گزرے گا اس کے عذاب میں تخفیف یعنی کمی کی جائے گی۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائی مدنی چینل کے ناظرین، عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں بعض مختلف ممالک سے اور کئی مختلف شہروں سے آنے والے عاشقان رسول، ایک ماہ کے لیے اعتکاف کے لیے آنے والے عاشقان رسول، او بی وین کے ذریعے خانقاہ شریف پنجاب پاک سیرانی کابینہ میں اجتماعی طور پر جمع عاشقان رسول، عباس پور کشمیر غزنوی کابینہ میں جو عاشقان رسول جمع ہیں، بذریعہ انٹرنیٹ کلکتہ ہند اتاری کابینہ کے عاشقان رسول، اور اسی طرح ہند میں دیواس
ایم پی کے جو عاشقان رسول جمع ہیں، مزید سردار آباد میں جو عاشقان رسول جمع ہو کر اجتماعی طور پہ مدنی مذاکرے میں شامل ہیں، آئے ہم اپنے گناہوں سے توبہ کریں اور سیدی غوث آدم رحمت اللہ تعالی علیہ کے سلسلے میں شیخ طریقت امیر اہل سنت کے ذریعے داخل ہو جائیں. امیر اہل سنت جو الفاظ ادا فرمائے آپ بھی دوہرائے، اس کی برکت سے آپ سلسلہ عالیہ قادریہ عطاریہ میں داخل ہوں گے. اور وہ ناظرین و حاضرین جو پہلے ہی کسی سلسلے میں داخل ہیں، چاہیں تو بیعت برکت حاصل کر سکتے ہیں. امیر اہل سنت فرمائیں مرید ہوتا ہوں میں تو آپ کہیے طالب ہوتا ہوں میں، آپ اپنے ہی پیر صاحب کے مرید رہیں گے انشاءاللہ عز و جل. اس سلسلے کا فیضان بھی جاری ہو جائے گا. میں امیر اہل سنت سے عرض کرتا ہوں میں توبہ بھی کروا دیں، سیدی غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے سلسلے میں داخل بھی فرما لیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. توبہ کرتا ہوں میں اپنے تمام پچھلے گناہوں سے، اور وعدہ کرتا ہوں میں کہ آئندہ شریعت پر چلوں گا، بد مذہبوں اور برے لوگوں کی صحبت سے بچتا رہوں گا، نماز روزے کی پابندی کرتا رہوں گا، ماں باپ کی نافرمانی، جھوٹ، غیبت، چغلی، وعدہ خلافی، گالی گلوچ، فلمیں ڈرامے، گانے باجے، بے پردگی وغیرہ وغیرہ، گناہوں سے بچتا رہوں گا. اے اللہ میری اس توبہ کو قبول فرما اور مجھے میرے وعدے پر ثابت قدم رکھ. مرید ہوتا ہوں میں خاندان عالی شان قادریہ رضویہ میں، میں نے اپنا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں دیا اور آپ کے ذریعے سے سرکار بغداد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں دیا. اے اللہ مجھے جناب غوث اعظم کے مریدوں میں قبول فرما اور کل قیامت میں غوث پاک کے غلاموں میں اٹھا. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلا آلک وصحابک یا نور اللہ. میرا نام محمد بشارت علی عطاری ہے. آپ کی بارگاہ میں سوال یہ ہے کہ ہمارے ہاں بھینسوں کے باڑوں میں جب بھینسیں خرید کر لائی جاتی ہیں تو ان کی نشانی کے لیے ان کے کانوں کے اندر سوراخ کر کے ایک ٹوکن لگا دیا جاتا ہے، کہ شرعی طور پر کیا بھینسوں کے کانوں میں سوراخ کر کے نشانی کے لیے ٹوکن لگانا جائز ہے؟ ارشاد فرما دیجئے، جزاک اللہ خیر. جائز ہے،
واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علی وآلہ وسلم صلوا علی الحبیب. میرے اہل سنت کی بارگاہ میں سوال ہے کہ آج کل جو شارٹس چل، اس میں کچھ احتیاطی مدنی پھول آپ ارشاد فرما دیتے کہ کیا احتیاط کرنی چاہیے؟ کم سے کم تکلیف ہو، اس طرح مطلب یعنی کہ نوک جس چیز سے سوراخ کیا جائے نا وہ نوک بہت تیز ہو، ایسا نہ ہو کہ اس کو کچل کچل کے اس پہ سوراخ کر کے اس کو اذیت دی جائے. جتنا آسان طریقہ ہو یا کوئی سن کرنے کی دوا لگانا ممکن ہو تو وہ دوا لگا دی جائے. سن کرنے کی دوائیں انسان کو تو سن کر کے لگاتے ہیں، اب پتہ نہیں وہ جانور پر وہ دوا کام کرے یا نہ کرے. سن کر کے آپریشن، بعض اوقات چھوٹے چھوٹے آپریشن کیے جاتے ہیں جگہ کو سن کر کے، تو اس طرح یوں احتیاط مناسب ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. امیر اہل سنت کی بارگاہ میں سوال ہے کہ آج کل جو شارٹس چل رہے ہیں جو لوگ پہنتے ہیں جس میں گھٹنے بھی نظر آتے ہیں، بے پردگی ہوتی ہے، نائٹس کے اندر بہت زیادہ وہ یوز ہوتے ہیں گرمیوں کے موسم میں، تو اس کے بارے میں سوال ہے کہ اس کا بنانا کیسا ہے، اس کا پہننا کیسا ہے، شرعی رہنمائی فرما دیں. شارٹس یہ چڈیاں، ہاں ہاف پینٹ، تو یہ مطلب مرد کے لیے، مرد یا عورت، خیر عورت کی تو اور بھی مضبوط ہے زیادہ ہے ستر، تو ایسے پینٹ جو یہ جس میں گھٹنے نظر آتے ہوں یا ران نظر آتی ہو معاذ اللہ، تو یہ دوسروں کے سامنے اس طرح آنا کہ کسی بھی یعنی کہ کسی کے سامنے بھی سوائے مطلب جس کو اللہ نے حلال کیا وہ سب سمجھتے ہیں، تو اس طرح یہ حرام ہے، گناہگار ہوں گے. اور دوسروں کو اس کی طرف نظر بھی نہیں ڈالنی ہے، اس کو دیکھیں گے تو دیکھنے والے بھی گناہگار ہوں گے. اچھا بیچنا، بنانا، بیچنا، پینٹ، ایسے یہ پوچھا انہوں نے، جس کا استعمال یہ متعین ہے. اچھا اصل میں اس میں کوئی حتمی جواب تو نہیں ہو سکتا، کیونکہ صورتیں اس کی بن سکتی ہیں کہ یہ اس کے استعمال اور بھی ہو سکتے ہیں. اگر تو متعین ہو کہ یہ پہنا ہی باہر جاتا ہے اور لوگوں کے سامنے ہی پہنا جائے گا، یعنی اسی کے ساتھ معصیت قائم ہوتی ہو، تو اس کو بنانے اور بیچنے کی کوئی ممانعت کی صورت بنے گی. ورنہ اگر محرم کے سامنے، یعنی ایسے کے سامنے کہ جس کے سامنے پہننا اس کا درست ہو، یا سوتے ہوئے پہن رہا ہے، ایسی صورتیں بھی اس کی ہوتی ہوں، تو اس کے مطلقاً عدم جواز کی صورت نہیں ہو سکتی ہے. صلی اللہ علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. ہمارے یہاں کچھ حضرات آتے ہیں جو منہ کی پالش وغیرہ کرواتے ہیں، تو کچھ لوگ کہتے ہیں جی اس میں اجازت ہے، جہاں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ہے. تو میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ہم کر سکتے ہیں اس میں، جہاں کوئی اس میں کوئی قواعد تو نہیں ہے، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ایسی کوئی چیز تو ہم لگاتے نہیں، میرے اپنے چھوٹے دماغ کے مطابق تو میرے خیال سے صحیح ہے، ایسا کرنا کیسا ہے؟ یہ آپ ہمیں ذرا سوال کا جواب دیجیے گا. منہ کو پالش پفنگ کرتے ہیں عام طور پہ چینلز میں تو کرتے ہیں، مدنی چینل میں نہیں کرتے، دوسرے چینلز میں سنا کرتے ہیں، شاید یہی اس نے پالش بولا سمجھ میں آیا، یعنی تھوڑا یوں چمکاتے ہیں چہرے کو. یہ عام طور پہ بچے بھی کریمیں اور لگاتے ہیں چہرے پر. اور یہ پفنگ کی ایک وجہ یہ بھی سنی ہے کہ پسینہ نہ آئے، مطلب تو چہرہ تھوڑا یوں ہو. پسینہ نہ آئے، چھپ جائے گا. تو یہ چینلز میں کرتے ہیں، الا مدنی چینل، مدنی چینل میں یہ سسٹم ہم نے نہیں کیا، کیونکہ وہ نگرانی شورا کو کسی چینل والے نے سمجھایا کہ آپ لوگ کیا کرو، تو کیا تو پسینہ آتا تھا، پسینہ آتا تو کیا ہوا،
ہم تو ملتان شریف میں لاکھوں کے اجتماع ہوتے ہیں اسے بغیر تفہیم کے ہم تو بیان کر رہے ہوتے ہیں، بھلے نہ پسینہ آوے تو کیا ہو جائے گا، پھر اس کے بعد جواب نہیں تھا۔ ہم بدقسمتی سے مردوں کو عورتیں بھی چینلز میں پفنگ کرتی ہیں، یہ بھی ہے، عورت ہی کرتی ضروری نہیں ہے، عورت بھی کرتی ہے، بڑا مطلب گندے ماحول بنے ہوئے، بہت گندے ماحول بنے ہوئے۔ اب یہ جو انہوں نے یہ کچھ چہرہ چمکانے کی ترکیب بتائی ہے، اب اس کو کیا پاؤڈر لگاتے ہیں کیا کرتے ہیں پتہ نہیں یار، پھر ادھر مشابہت ہو جائے، عورتوں کے پاؤڈر چہرے پہ لگاتی ہیں عورتیں۔ یوں پالش، یہ لفظ سمجھ میں آیا، بلیچ بولتے ہیں غالباً اس کو آج کل، اس سے چہرہ چمک جاتا ہے، اور یہ مردوں میں بھی رائج ہے غالباً، چہرہ چمکانے کے لیے شاید اس طریقے سے کرتے ہیں، اور یہ اشیاء مرد و عورت دونوں میں ہی مشترک ہیں، تو شرعی اعتبار سے تو بہرحال اس کے جواز ہی کی صورت نکلے گی، لیکن یعنی صرف جواز، نفس جواز تو ہو جائے گا، باقی یہ کہ کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے، اور اس کے جو طبی اعتبار سے نقصانات وغیرہ ہوں گے اس کے، وہ ایک الگ معاملات ہیں۔ وہ تو پاؤڈر ہو گیا نا، پفنگ تو ایک پاؤڈر ہو گیا جس کے ذریعے سے وہ تے بنے گی تو پسینہ نظر نہیں آئے گا، وہ چھپ جائے گا۔ جو بلیچ میرا خیال ہے شاید اس طرح ہوتی ہے کہ اس میں چہرے پر چمک پیدا ہو جاتی ہے، بعض نظر آتے ہیں نا، ہوتے نہیں ایسے، نظر آتے ہیں تو چمک رہا ہوتا ہے چہرہ، تو پھر پتہ چلتا ہے کہ یہ چہرہ جو ہے نا وہ بلیچ کیا ہوا ہے، تو ایسا وہ کرواتے ہیں بعض۔ اللہ بہتر جانے، اگر تہ جم جاتی ہے وضو میں کوئی مسائل ہوتے ہوں تو میرے خیال میں وہ بلیچ کے اندر تہ نہیں ہوتی، بلیچ میں تہ نہیں ہوتی، وہ پفنگ، پفنگ بھی وقتی ہوتی ہے، پفنگ بھی وہ اسی لیے ہوتی ہے جی، وہ تو اتر جاتی ہے، وہ صرف لائٹنگ کی وجہ سے ہوتی ہے کہ لائٹ بہت زیادہ پڑتی ہے تو اس کی روشنی پسینہ لاتی ہے اور وہ پھر کیمرے میں چمکتی ہے، تو وہ اس وقت کے لیے کی جاتی ہے، بلیچ ایک الگ چیز ہوتی ہے۔ اے سی چل رہے ہوتے ہیں عام طور پہ، وہاں بھی چل رہے ہوتے ہیں، پسینہ کہاں آتا ہے چہرے پہ؟ وہ جو بڑی والی لائٹ ہوتی ہے نا اس کی وجہ سے ہوتی ہے، آئلی فیس ہوتا ہے تو پھر آتی ہے۔ یہ تو اپنے ہاں تو جیسے لائٹ اپنے ہاں بھی ہے، اس سے زیادہ ہیوی لائٹیں ہوتی ہیں وہاں دیگر چینلز میں۔ اچھا اچھا، چہرہ چمکتا ہے تہجد سے، ہاں تہجد گزار جو ہوتے ہیں نا ان کا چہرہ چمکتا ہے، تو یہ نور اچھا، اب یہ نقلی انوار، نقلی چمک دمک اتر جائے گی، پھر کوئلہ سامنے آ جائے گا۔ اللہ بس ہمارا دل چمکا دے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ روشن چہرے ہوں گے نیک بندوں کے قیامت کے روز، آیتیں بھی ہیں نا، جن کے چہروں پر کالک چڑی ہوئی ہوگی گناہوں کی، آیت اگر اما الذین ابجدت وجوہہم، کہ بہت سارے چہرے جو ہے اس دن چمکے ہوئے ہوں گے، قیامت کے دن بہت سارے چہرے چمک رہے ہوں گے، چمکے ہوئے ہوں گے، اور بہت سارے چہروں پر سیاہی یعنی کالک چڑی ہوئی ہوگی۔ وجوہ یومئذ ناظرہ، بہت سے چہرے اس دن کھلے ہوئے ہوں گے، الی ربہا ناظرہ، وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، بہت سے چہرے اس دن کھلے ہوئے ہوں گے اور اپنے رب کا دیدار کر رہے ہوں گے۔ امیر اہل سنت، آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اس میں بطخ اپنے سامنے رکھا ہوا کھانا مچھلیوں کو کھلا رہی ہے۔ امیر اہل سنت، اگر دیکھا جائے تو ہمارے معاشرے میں تو بہت نفسا نفسی ہے، انسان دوسرے کے منہ کا نوالا بھی چھیننے میں لگا ہوتا ہے، جبکہ اس ویڈیو میں تو بطخ چھوٹی چھوٹی مچھلیوں کو اپنی چونچ سے کھانا کھلاتی نظر آ رہی ہے،
اور مچھلی تو بطخ کی ہم جنس بھی نہیں، پھر بھی وہ ان کی مدد کر رہی ہے۔ امیر اہل سنت، احسان کرنا، بھوکے کو کھانا کھلانا، دوسروں کی مدد کرنا، یہ سب سوچ تو ہمارا پیارا دین ہمیں سکھاتا ہے۔ آپ اس بارے میں کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ ماشاءاللہ، آئیں جی ملک، یہ ماشاءاللہ بڑا پیارا منظر ابھی ہم نے دیکھا۔ یہ جو پرندے تھے، یہ بطخ کہلاتی ہے، یہ اونچا نہیں اڑتے، تو حلال پرندہ ہے، تو یہ مچھلیوں کو غذائیں کھلا رہے تھے۔ یہ کوئی پرائیویٹ ہوز ہوگا گھر میں، تو اور انسان جو ہے وہ ایک دوسرے کے منہ سے نوالا چھین رہا ہے، خاص کر رمضان شریف کے مہینے میں ہمارے یہاں زیادہ بدقسمتی سے لوٹ مار ان مانو کر کہ مہنگائی بڑھا دی جاتی ہے، اور جو چیز زیادہ استعمال ہوتی ہے اور مہنگی ہو جاتی ہے۔ جیسے کھجوریں، سارا سال اتنی کھجوریں استعمال نہیں ہوتی ہوں گی جتنی رمضان شریف میں ہوتی ہے افطار کے لیے۔ لوگ سنت ادا کرتے ہیں افطار کھجور، لیکن یہ ایک دم مہنگی کر دی جاتی ہے۔ تو ان کو، ان مچھلیوں کو کھلانے والی بطخوں سے سبق حاصل کرنا چاہیے کہ دوسروں کو کھلانا، ایثار کرنا، یہ سب ثواب کے کام ہیں۔ اللہ ہم کو عقل سلیم عطا کرے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلى آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ امیر علیہ سنت کے فیس بک پہ جو سوالات کا سلسلہ ہے، ایک سوال ہے کہ قرآن کریم کی تلاوت اتنی آواز کرنا ضروری ہے کیا کہ اپنے کان سن سکیں؟ سوال جی جی، اتنی آواز سے ہونا ضروری ہے کہ اپنے کان سن سکے، یعنی قرآن پاک کی تلاوت اتنی نماز میں نہیں، مطلقاً پوچھے۔ اچھا اچھا، یہ تو خود ہی سوال میں تو موجود ہی ہے، اتنی آواز ہو کے کان سے سن سکے، یہ پوچھنے ضروری ہے اتنی آواز میں ہونا۔ نماز میں تو فرض، قراءت جو فرض ہے نا، وہ اتنی آواز سے ہو کہ اپنے کانوں سے سن سکے، جبکہ کوئی شور و غل نہ ہو، یا کوئی مطلب بہرا پن وغیرہ، کوئی بھی رکاوٹ نہ ہو، اتنی آواز ضروری ہے۔ اسی طرح جتنا پڑھنا واجب ہے اس کا سننا واجب، جتنا سنت ہے پڑھنا اتنا اس کا سننا واجب، اے سننا سنت۔ تو اس طرح مطلب یہ کہ آپ تلاوت کر رہا ہے، تو تلاوت کا اگر آواز ہی کانوں سے نہیں سنی تو آیا یہ تلاوت مانی جائے گی یا نہیں؟ اچھا، کان سنے نہ، جو پڑھنا جہاں مقرر کیا گیا تو اتنی آواز ہو کہ خود سن سکے، اتنے مخارج تلفظ اس کے ادا ہوں۔ لیکن بعض صورتیں ہوتی ہیں جن میں دل میں پڑھا جاتا ہے، جیسے کہ خطبے میں درود شریف دل میں پڑھیں گے جب وہ آیت آئے گی، یہ بھی گنجائش ہے دل میں پڑھنے کی۔ تو تلاوت کا یہ جزیہ ذہن میں آپ کے، جب تک میں یہ اس اگلی صف میں اگر جگہ ہے تو پچھلی صف والا بھی آگے بڑھ کر جگہ کو پر کر سکتا ہے۔ تو اس میں یہ فتح رضویہ شریف میں تو یہ نماز کی حالت میں چل کر اس کو جگہ کو پر کرے اور وہ گیپ کو بند کرے، اور یہ چلنا ایک مختصر چلنا کہلائے گا کیونکہ فاصلہ زیادہ نہیں ہے۔ ہاں، دو صف کے فاصلے سے نہ جائے، یعنی کہ سمجھو کہ اتنا نہ چلے کہ دو صفوں تک چلنا پڑ جائے، اتنی دور ہو گیپ، تو نماز والا نماز کے دوران نہیں چلے گا۔
اس کا ایک جزیہ بھی لکھا ہے ابن الحاج کے حوالے سے، اگر کوئی آدمی دوسری صف میں کھڑا تھا کہ اس نے پہلی میں رکھنا دیکھا، یعنی کہ وہ گیپ دیکھا اور وہ اسے پر کرنے کے لیے چلا، تو اس کی نماز فاسد نہ ہوگی، کیونکہ نماز میں مل کر کھڑا ہونا حکم شرعی ہے. حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا صفوں میں خوب مل کر کھڑے ہوا کرو، اور اگر نمازی تیسری صف میں تھا تو اب نماز فاسد ہو جائے گی، یعنی کہ پہلی صف کے لیے وہ تیسری صف میں چلا کہ اس کا یہ گیپ پر کرے، تو یہ چلنا زیادہ ہے چونکہ، تو اس لیے یہ نماز ٹوٹ جائے گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. فیس بک پیج پر جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ کیا بیٹی اپنے والد مرحوم کا کے روزوں کا یا نماز کا فدیہ دے سکتی ہے؟ دے سکتی ہے. احمد رضا پوچھتے ہیں کہ 7 ماہ کا بچہ اگر انتقال کر جائے اس کی کیا فضیلت ہے، اور دعا بھی فرما دیں اللہ پاک مجھے اولاد عطا فرمائے. بچہ نابالغ بچہ جو فوت ہو جاتا ہے تو وہ ماں باپ کے لیے ذخیرہ بنتا ہے، اور قیامت کے دن ان کا یہ استقبال بھی کرے گا جنت میں لے جانے کے لیے، جہنم کے آگے رکاوٹ بنے گا. مختلف حدیثوں میں مختلف فضائل ہیں. تو نابالغ کا فوت ہونا یہ صدمہ تو دیتا ہے، لیکن در حقیقت خود نابالغ کے حق میں بھی بہت بہتر ہوتا ہے کہ اب اس کو نہ عمل کرنا ہوا، نہ کوئی خوف خطرہ، نہ حساب نہ کتاب، وہ جنت میں جائے گا، اور جنت میں جوان جس طرح دوسرے لوگ جوان ہوں گے، جنت میں یہ بھی جوان ہوگا، 30 برس کا نظر آئے گا، 30 ایئرس. یہ کتنا فائدہ میرا نابالغ بچہ فوت ہو کر. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی تعالی علی محمد. اگر کسی کا یہ ذہن ہو کہ اللہ پاک مجھ سے ناراض ہے، میں جتنی تعداد میں درود پاک پڑھتا تھا آج نہیں پڑھ سکا، تو اللہ پاک مجھ سے ناراض ہیں، ایسا ذہن رکھنا کیسا؟ یہ تو پھنس جائے گا، مطلب جائز بھی نہیں ہے. اپنے پاس کوئی ایسا واضح مطلب کیا ثبوت ہے اللہ ناراض ہے مجھ سے، یہ کبھی بھی نہیں بولنا چاہیے. بھلے گناہ ہوتے ہیں، گناہ نہیں کرنے چاہیے، یہ اپنے طور پر طے کر لینا کہ میں تو جاؤں گا ہی جہنم میں، اللہ تعالیٰ تو مجھ سے ہے ہی ناراض، یہ جائز نہیں ہے اس طرح کی باتیں کرنا. بعض لوگ کرتے ہوتے ہیں اس طرح کی باتیں، مایوس ہونا منع ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. یا ایھا الذین آمنوا لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے ایمان والو اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو. ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، بے شک اللہ تعالی تمام گناہوں کو معاف کرنے والا ہے. میں نے حصہ پڑھا نا آیت کا، لا تقنطوا من رحمت اللہ سے. میں نے وہ آیت مبارکہ کا حصہ پڑھا، لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، تو مانا تو یہ پورے ہو رہے کہ نہیں، کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، بے شک اللہ تعالی تمام گناہوں کو بخشنے والا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. افطار کے وقت گاڑیوں میں افطاری کے ڈبے پھینکے جاتے ہیں، تو کیا یہ رزق کی بے حرمتی نہیں ہے؟ کس طرح پھینکے جاتے ہیں؟ یہ ڈال دیتے ہوں گے، اسپیڈ سے جلدی جلدی ہوتی ہے نا. اس میں دو باتیں ہیں، ایک تو روزانہ افطار کے وقت مجھے جانے کا تجربہ ہوتا ہے نا، تو ایک تو یہ
کہ وہ پھینکتے بھی ہیں تو گرتے تو شاید اتنا نہیں ہے، لیکن دوسرا یہ ہوتا ہے کہ اب اس وقت یہ بالکل روڈ کے بیچ میں آ کے جو ہے نا، اس ٹائم سب کو جلدی ہوتی ہے اور پورا روڈ جو ہے نا جام کر کے، یعنی کہ میرا مختصر سا سفر ہے لیکن وہ تین جگہ تقریباً جو ہے نا وہ روڑ جام ہوا پڑا ہوتا ہے، ادھر سے وہ گاڑیوں والے پی بجا بجا کے جو ہے نا شور مچ جاتا ہے وہاں پر گاڑیوں کا نا، اور وہ روزہ داروں کی خدمت ہو رہی ہوتی ہے، روڈ بالکل ایسا حال ہو جاتا ہے نا، بہت عجیب حال ہوتا ہے، ایکسیڈنٹ کے بھی خطرے ہوتے ہوں گے، یہ بھی ہوتا ہے کہ اس ٹائم جس طرح گاڑیاں جا رہی ہوتی ہیں نا فل اسپیڈ میں پیچھے سے آ رہی ہیں، اب ایک دم آ گئی پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، گھبرا بھی جاتے ہوں گے پتہ نہیں کیا ہو گیا، ایک دم رش ہو گیا یہاں پر، تو ایسا لگتا ہے کہ یہ جو تقسیم کرنے والا یہ حساب کتاب ہے نا بہت نقصان مطلب تکلیف دہ ہوتا ہے اس وقت، اور یہ بھی مطلب یعنی کہ پتہ نہیں ہوتا ہوگا اگلا روزے دار بھی ہے یا نہیں، وہ تو پاپا یہ ایسا بھی ہوتا ہے، صحیح فرما رہے ہیں، وہ جس کا ہاتھ آ گیا چھنا جپٹی اور سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے، اور جس کو روزہ رکھنا ہوگا وہ اپنا انتظام خود رکھے گا، بھی ایک ہاتھ کھجور رکھ لے گا، پانی کی بوتلیں منرل واٹر تو ویسے لوگ رکھتے ہیں پانی کی بوتلیں، تو جو آپ کا مدنی پھول ہے نا گھر پر دینے والا، وہ دودھ کی بوتلیں بھر کر یہ وہ جو گھر میں اسلامی بہنیں ان کے لیے اچھا وہ سمجھ میں آتا ہے، نہیں یہ واقعی یہ جس طرح یہ بتا رہے ہیں کہ اگر یہ انداز ہے کہ ٹریفک ڈسٹرب ہو رہی ہے، حقوق عامہ تلف ہو رہے ہیں، اس کا مطلب لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے، تو یہ اگر واقعی ایسا ہے کہ اس سے لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے تو پھر یہ شرن اس کی اجازت نہیں ملے گی، یہ ناجائز ہی رہے گا، ہاں آپ سائٹ پر جو لگاتے ہیں نا کہ لوگ آ کر وہاں کھاتے ہیں، اور اس میں بھی اگر کوئی راستے بند نہیں ہوتے ٹریفک جام نہیں ہوتا تو یہ جائز ہے، باقی اس طرح گاڑی میں ڈال کر اگر ٹریفک جام ہو جاتی ہے یہ تو لوگوں کو الٹا تکلیف دینا ہے، یعنی آپ اپنی افطاری سے افطار کروانا مسلط کرنا ہوا نہیں، تو ایسا نہ کیا جائے، اس سے توبہ کریں، اس سے بچیں، اور غریب کالونیوں میں نے پہلے بھی مشورے دیے گھروں میں پہنچا دیں ان کے، یہ اگر شغل مل گیا ہوگا لوگوں کو اس کے لیے فنڈ بھی کرتے ہوں، ہو سکتا ہے چندہ کرتے ہوں گے اور مزے لیتے ہوں گے، خود بھی کھاتے ہوں گے دوسروں کو کھلاتے ہوں گے، کیا کرتے ہوں گے، ایسا نہ کریں، یہ ابھی جو سوال چلا تھا وہ میں نے جو جواب دیا، اچھا اچھا اس کا ہوا تلاوت کا ملا نہیں ملا نا، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد، لائیو چیٹ کے ذریعے سوال ہے کہ بنت محمود کیا موبائل ہاتھ میں لے کر قرآن پاک لیٹ کر پڑھ سکتے؟ لیٹ کر جب بھی کوئی چیز پڑھے نا تو وہ پاؤں سمٹے ہوئے ہونے چاہیے، کیا روزے میں کاجل لگا سکتے؟ نہیں، ایک سے زائد بار نماز جنازہ پڑھنا کیسا ہے؟ اگر اس کا جو سرپرست نے نہیں پڑھاؤ نا، نہ اس کی اجازت سے پڑھا گیا سرپرست کی، نہ مطلب وہ شریک ہوا، تو ایسی صورت میں لوگوں نے اگر پڑھ لیا ہے تو اب سرپرست خود نماز دوسری کر سکتا ہے، خود پڑھا ہے یا کسی کے اور ایسے شخص کے پیچھے پڑے کہ جس نے اس پہلے میں جنازہ نہیں پڑھا، یوں دو بار ہو سکتی ہے، دو بار تین بار اس حساب سے ہو سکتی ہے، صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم، پیچھے سے اسلام میں بتا رہے ہیں کہ آیت میں شاید آپ نے یا ایوہ الذین آمنو لا تقنطوا من رحمت، یا ایوہ الذین آمنو کا آمن یہ نہیں ہے اس کے اندر، نہیں یہ تو نہیں ہے جی، یا عبادی الذین اسرفوا جی علی انفسہم، علی انفسہم، ہاں یہ تو پھر میں ہو سکتا ہے اگر یہ پڑھیا تو میری غلطی ہے، پھر میں نے لا تک آپ کو بھی لا تقنطوا کا ہی بتایا، تو ہاں تو ایڈیٹنگ کر لیجئے گا اور وہ میں اس سے رجوع کر لیتا ہوں، یا جو الذین آمنو یا نہیں ہے، بنت زاہد اتاریہ ہند سے امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں عرض ہے کہ اسلامی بہنیں سلام پڑھتے وقت ہاتھ کس طرح باندھیں؟ اس طرح کنیز فاطمہ نے باندھے تھے، یوں باندھے تھے، اصل وہ صلاۃ و سلام میں ہاتھ باندھنا یہ قیام جو ہے نا ہمارا جو انداز،
تو یہ ہے بالکل 100% جائز ہے جو مسلمان کر رہے ہیں. تو اب عورت جس طرح نماز میں ہاتھ باندھتی ہے اس طرح باندھ لے تب بھی صحیح ہے, کیونکہ بارگاہ رسالت کے آداب میں سے جب سنہری جالی عمر سلام کے لیے حاضر ہو تو عالمگیری وغیرہ کے حوالے سے لکھا ہے کہ اس طرح کھڑا ہو جس طرح نماز میں کھڑا ہوتا ہے ہاتھ باندھ کر. قف یقف کما یقف فی الصلاه, اس طرح کھڑے ہو جس طرح نماز میں کھڑے ہوتے ہو. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ایس ایم ایس کے ذریعے سوال ہے کہ میری والدہ کو 2 سال پہلے فالج ہوا تھا اور ان کا الٹے سائڈ جسم سن ہو گیا تھا, وہ چل نہیں سکتی, کیا ہماری امی روزہ رکھ سکتی ہیں اور کچھ پڑھنے کے لیے بھی عطا فرما دیں؟ اللہ پاک ان کو شفا کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرمائے. اگر روزہ رکھنے کی طاقت ہے تو رکھنا تو ہوگا, روزہ رکھنا تو فرض ہے نا, معاف نہیں. یہ اس میں اگر ہو سکے تو روزانہ ایک بار درود تاج پڑھ کر ان کو دم کیا جائے اور پانی پر دم کر کے ان کو پلایا جائے, اللہ کرے گا تو بہتری آئی ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. مرشد اور مرشد میں کیا فرق ہوتا ہے؟ مرشد معنی ہدایت دینے والا, مرشد معنی ہدایت دیا گیا جس کو ہدایت دی گئی, یا یوں سمجھو کہ مرشد معنی پیر, مرشد معنی مرید. تو یہاں تو وہ مرشدی نور کی برسات ہو تو اپنے مریدوں پر نور کی برسات کر رہے ہوتے ہیں. سیدی مرشدی یہ نعرے بھی لگاتے ہیں, دونوں غلط ہیں, سیدی بھی غلط مرشدی بھی غلط. سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے لیے یہ نعرہ لگاتے ہیں معاذ اللہ, میرے کو مانا ہوں. لیکن اب شاید نیت نہیں ہوتی, جہالت معلومات کی کمی. تو سید نہیں ہے, یا کے نیچے زیر ہے سیدی, اور مرشدی نہیں مرشدی, شین کے نیچے زیر ہے. انشاءاللہ مدنی قافلوں میں سفر کرتے رہیں گے تو سیکھتے رہیں گے انشاءاللہ. کہتے ہیں کہ جو شخص رمضان میں وفات پا جائے اس سے سوالات قبر نہیں ہوتے, تو کیا رمضان کے بعد سوالات قبر ہوں گے؟ اب رمضان میں نہیں ہوں گے تو بعد میں بھی نہیں ہوں گے, عذاب قبر سے بھی بچے گا اللہ کی رحمت. رمضان تو بہت پیارا مہینہ ہے. واہ. مجھے ماہ رمضان سے پیار ہے, پیارا پیارا رمضان, میٹھا میٹھا رمضان, پیارا پیارا رمضان, میٹھا میٹھا رمضان, رب کی رحمت رمضان, برکت والا رمضان, مانگے قرآن رمضان, مانگے رمضان سے پیار ہے, مجھے مانگے رمضان سے پیار ہے. یا خدا ہم ماسیوں پر یہ تیرا احسان ہے, یا خدا ہم ماسیوں پر یہ بڑا احسان ہے, زندگی میں پھر عطا ہم کو ہے, پیارا پیارا رمضان,
برکت والا رمضان، مانگے غفران رمضان، ماہِ قرآن رمضان۔ یا سید ابو اکرمہ امیر محمد اتاری جامعۃ المدینہ سکھر سے عرض کر رہا ہوں، سوال یہ ہے کہ اگر کوئی مسواک بغیر سنت کے نیت کے کرے تو اس کو ثواب ملے گا؟ اللہ کی رضا کے لیے اگر کرے گا تو ثواب ملے گا، سنت کی نیت سے کرے گا تو ثواب ملے گا۔ ویسے اگر مسواک کی تو دانتوں کی صفائی ہو جائے گی، جو اس کے طبی فائدے وہ حاصل ہوں گے۔ محمد اسماعیل اتاری زمزم نگر حیدرآباد سے عرض کر رہا ہوں، معلوم یہ کرنا تھا اگر کوئی اسلامی بھائی اپنے چیک اپ کروانے کے لیے جائے اور اس کا بلڈ پریشر ہائی ہو اور ڈاکٹر اس کے منہ میں گولی رکھ دے جس سے بلڈ پریشر نارمل ہو جائے، اور اس اسلامی بھائی کو پتہ بھی نہ ہو کہ میرے منہ میں ٹیبلیٹ رکھ دی گئی ہے، اتنا زیادہ بلڈ پریشر اس کا ہائی ہو گیا ہو، تو کیا اس صورت میں وہ اسلامی بھائی گناہ گار ہوگا اور اس کو کفارہ بھی دینا ہوگا؟ جواب سے نواز دیجیے۔ اب ایسی صورت ہے کہ اس کو پتہ ہی نہیں چلا اور ڈاکٹروں نے ایسا کچھ کر ڈالا، تو روزہ تو اگر وہ حلق سے نیچے اتری ہے گولی تو اترے گا، ظاہر وہ رکھتے ہیں تو اس کا جو بھی ہے پگھل کے وہ اترے گی گل گل کے، تو روزہ تو ٹوٹ جائے گا اور صرف قضا کرنی ہوگی، کفارہ نہیں ہوگا۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ فیس بک پیج پر اسلامی بہن سوال کر رہی ہیں کہ گھر میں کام ہو رہا ہو اور رمضان میں روزے کے ٹائم میں کوئی مزدور پانی مانگے تو ان کو پانی دینا چاہیے یا نہیں، اور مزدور مسلم ہو تو؟ پانی تو نہیں دے سکتے اس کو۔ رانا فیضان راجپوت، تراوی میں ہر دو رکعت کی نیت الگ الگ کرنی پڑے گی یا 20 ایک ساتھ کر لیں؟ دونوں صورتیں صحیح ہیں، ہے نا، 20 کی نیت بھی ساتھ ہو سکتی ہے، دو دو کی بھی ہو سکتی ہے۔ عاصم ملتان سے پوچھتے ہیں کہ اگر کوئی سحری یا افطاری میں دعا پڑھنا بھول گیا تو کیا روزہ ہو جائے گا؟ نیت شرط ہے سحری، معاف کیجیے، شرط بھی نہیں ہے، یعنی کہ ظاہر کہ سحری کی نیت ہوگی تو ثواب ملے گا، سنت کی نیت سے سحری کرے تو، اور اگر نیت نہیں کی سحری کی تو پھر روزہ تو ویسے سحری روزے کی شرط ہے بھی نہیں، بغیر سحری کے بھی روزہ رکھا تب بھی روزہ تو ہو جاتا ہے، مگر سحری کرنی چاہیے کہ سنت ہے روزے کے لیے، افطار میں بھی نیت کوئی شرط نہیں ہے، روزے کے لیے شرط ہے، سحری کے لیے نیت شرط نہیں ہے، نہ افطار کے لیے شرط ہے۔ سر افطار کرتے وقت انڈرسٹوڈ ہوتا ہے، پتہ ہی ہوتا ہے کہ میں یہ افطار کر رہا ہوں، سحری تو خود نیت ہے کہ رات میں جس طرح سحری ہوتی ہے، عام روٹین زندگی میں لوگوں کے کھانے کی نہیں ہوتی، اس وقت اٹھتے ہیں کھاتے ہیں نیند سے، تو یہ سحری خود روزے کی نیت ہے، احتیاط بھی کرتے ہیں کہ ٹائم ختم نہیں ہو گیا وغیرہ، تو یہ کیوں کر رہا ہے ایسا کہ سحری کر رہا ہے۔ عاصم ملتان سے پوچھتے ہیں کہ اگر کوئی سحری ضیاء العارفین اگر کسی کو قرضہ دیا ہے تو جب قرضہ واپس ہونے کے بعد سال پورے ہونے پر زکات دینی ہے یا کہ اسی وقت جب واپس مل جائے؟ جی اگر قرضہ اتنا ہے کہ خود وہ نصاب کے برابر قرضہ ہے یا ویسے ہی وہ صاحب نصاب ہے تو زکات تو اس رقم کے پر لازم ہوگی، یعنی زکوٰۃ فرض ہو جائے گی، البتہ دینا اس وقت اس کے پر لازم ہوگا جبکہ وہ رقم اسے مل جائے یا نصاب کا پانچواں حصہ اس کا اسے مل جائے۔ لیکن اس میں عافیت اور بہتری یہی ہے کہ جیسے ہی سال پورا ہو تو وہ زکوٰۃ اس رقم کی دیتا رہے، ورنہ جتنے سال کی ملے یعنی جب رقم ملے گی تو چند سالوں بعد ملی تو تمام سالوں کی ایک ساتھ اس کو نکالنا پڑے گی۔ غلام عباس سوال کرتے ہیں کہ قبرستان میں کوئی چیز بانٹنا کیسا ہے؟ نہ بانٹی جائے، کہ لوگ اس میں قبروں پہ پھر قبریں پھلنگتے ہوتے، بانٹنے میں بے حرمتی ہوتی ہے قبروں کی۔
عبد الرحمن اتاری فیس بک پیج پر سوال کر رہے ہیں کہ تراویح نہ پڑھنے کے لیے کچھ لوگ یہ دلیل دیتے ہیں کہ فرض نہیں ہے، اسے نہ پڑھنے پر گناہ بھی نہیں ملتا، اس طرح کہنا کیسا ہے؟ سنت موقع ہے، اس کا ترک برا ہوتا ہے، اور سنت موقع کے ترک کی عادت گناہ، پھر گناہ گار ہوگا۔ حافظ زہیب پوچھتے ہیں کہ سنا ہے کہ سوئم کا کھانا جائز نہیں، اب جو رمضان مبارک کسی کے سوئم میں جائے تو کیسے افطاری کرے؟ سوئم کا کھانا جائز نہیں ہے، اس کے بجائے یہ کہا جائے کہ سوئم کی دعوت جو کی جاتی ہے نا تیجے کی، یہ جائز نہیں ہے۔ اگر کرنی ہے دعوت سوئم کی تو اس کو لفظ دعوت پھر نام نہیں ہوتا اس کا، کہ غریبوں کو کھلانے کے لیے کھانا پکایا جا سکتا ہے، مالداروں کی جیسے رشتہ داروں کی دعوت کرتے ہیں، یہ ناجائز ہے، کھانا ناپاک نہیں ہو جاتا، جو کھانا ہے وہ تو ذرا حلال کھانا پکایا ہوا ہے، لیکن وہ دعوت چونکہ شریعت میں سوگ کے دن ہیں یہ تین اس کے میت کے، تو اس میں دعوت نہیں کی جا سکتی، کہ دعوت خوشی کے موقع پر مشروع، یعنی شریعت نے خوشی کے موقع پر دعوت رکھی ہے، اس میں نہیں رکھی۔ تو ابھی اگر رمضان شریف ہو یا غیر رمضان، سوئم میں مطلب کہیں دعوت کی ترکیب ہو تو آدمی نہ جائے، کترا جائے، آگے پیچھے ہو جائے، کھانا نہ کھائے وہاں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ میرا شیخ طریقان امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی قبلہ علامہ مولانا الیاس قادری صاحب سے یہ سوال ہے، کیا اگر رمضان میں میں نے سنا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ سانس کم لینا چاہیے، تو کیا یہ بات درست ہے؟ روزے میں سانس کم لینا چاہیے، سوال یہی ہے۔ کیا بات ہے، روزے میں سانس زیادہ لینا چاہیے، میں صحیح بولتا ہوں، جہاں جیسے کہ کوئی ایسی بند کمرہ یا ایسی جگہ ہے جہاں آکسیجن کی کمی ہوتی ہے تو وہاں ڈبل سانس لینا چاہیے، اور ویسے بھی سانس تو گہرا سانس فائدے والا ہوتا ہے، ہم کیا خالی کونے کونے سے سانس لیتے ہیں نکالتے رہتے ہیں، لیتے ہیں نکالتے ہیں، اندر تو جاتا ہی نہیں ہے، ہوا جاتی ہی نہیں ہے پھیپھڑوں کے اندر، تھوڑی سی جاتی ہے نکال دیتے ہیں، تو تھوڑا سانس لے لیا جائے، تھوڑا اس کو اگر ممکن ہو تو روکا جائے، تو یوں آکسیجن اندر جائے گی اور غذائیت آکسیجن کے ذریعے یعنی قوت ملے گی بدن کو، کمزوری دور ہوگی اس سے بدن کی، اور بھی فوائد ہیں اس کے، تو ہوا کتنی لے اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا، مکرو بھی نہیں ہوتا۔ واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز وجل، وصلی اللہ تعالی علی وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ محمد شہباز عطاری ڈیرہ غازی خان سے عرض کر رہا ہوں، امیر اہل سنت کی بارگاہ میں عرض ہے کہ اس شعر کی وضاحت فرما دیں، لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا، میرے آقا میرے مولا تیرے قربان گیا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، میں نے تو آپ کے در سے لو لگائی ہے کہ میں نے آپ سے ہی لینا ہے، اب میں امتحان کے قابل نہیں ہوں، کاش میرا جلدی جلدی بس کام ہو جائے، کہ اب مجھے یوں خیال آ رہا ہے کہ ادھر جاؤں ادھر جاؤں، اس سے لوں اس سے پکڑوں، میں نے میں آپ کے قدموں سے ہی لپٹا رہوں، آپ سے ہی لوں، لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا، میرے آقا میرے مولا میں تیرے قربان گیا۔ ایک مانگنے کا انداز ہے، ناز و انداز، عاشق اپنے محبوب کی بارگاہ میں اس انداز میں التجا کر رہا ہے، سرکار اعلی حضرت کا شعر ہے۔ واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلوا علی الحبیب۔ لے خبر جلد کے دھیان گیا۔
پاپا میرا آپ سے یہ سوال ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بابا میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ بچے سے چائے پی سکتے ہیں؟ بچے کا چائے پی سکتے ہیں؟ کیا بچے چائے پیتے ہیں؟ پی سکتے. آپ پیتے ہیں چائے؟ میں 5 سال کا ہونے والا ہوں. اچھا تو چائے پیتے ہیں آپ. تو اب یہ کہ یہ جو اگر آپ گھر میں امی نے چائے دی ہے پینے کے لیے، تو اس کا مطلب ہے کہ جتنا آپ پی سکتے ہیں پی لو، بچے گا ہمارا. گھر میں جیسے کھانا کھاتے ہیں تو تھالی میں جو بچ گیا تو کھانا بھی اتنا کہ اتنے کے مالی کے جتنا آپ نے نکلا بچ گیا، امی کھائیں گے، ابو کھائیں گے. اچھا بچے کا چائے پی سکتے ہیں یا بچے چائے پی سکتے ہیں؟ غالباً یہ جو ہے وہ نقصان اور فوائد کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہے ہیں. اچھا سوال اس حوالے سے کروایا گیا ان سے. میں یہ سمجھا کہ بچے کا چائے پی سکتے ہیں، یہ سمجھا تھا. اچھا اچھا بچے، اب جس کو پوچھتا ہے بچہ، اب بچے کے سامنے وہ خود تو چائے پیتا ہے، اب بچے کو بولے کہ بچے کو چائے نہیں پینی چاہیے تو اس کو سمجھ میں آئے گا کیسے؟ ہے نا، اٹی ہے نا اس میں بھی. اچھا ایسا کرنا چاہیے بچے کو، امی ابو جو کہے نا وہ کرنا چاہیے. امی ابو بولے چائے پیو تب پی لینی چاہیے، امی ابو منع کریں کہ چائے مت پیو تو نہیں پینی چاہیے. فیصلہ ہو گیا، رائٹ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. توبوا الی اللہ، استغفر اللہ. صلوا علی الحبیب. یہ سوال آیا ہے تو کسی شخص نے دوسرے کو پیسے دیے تھے، تو مثلاً 5,000 روپے، اب وہ مانگنے پر واپس نہیں کر رہا کہ اور کہہ رہا ہے میرے پاس نہیں ہے، تو وہ شخص جس نے پیسے دیے تھے وہ جواب میں کہتا ہے کہ یہ زکات ہے رکھ لو، اب تم زکات کھاؤ، تو کیا اس طرح کہنے سے وہ رقم زکات میں شمار ہوگی؟ نہیں ہوگی. صلوا علی الحبیب. سوال چلائیے. میرا نام محمد احمد عبدالتاری ہے، تیبا بڑی دور ہاں، تیبا بڑی دور، میٹھا مدینہ دور ہے، جانا بھی ضرور ہے، تیبا بڑی دور آقا، تیبا بڑی دور ہاں. یہ ماشاء اللہ مدنی منع مدینہ شریف کے آرزو بیان کر رہے ہیں، تیبہ بڑی دور ہے، جانا ضرور ہے. ایک اور سوال ہے کہ پاؤڈر کا ڈبہ ہوتا ہے جو عموماً استعمال کرتے ہیں لوگ، ٹیلیکم پاؤڈر ٹائپ کا، تو بعد اس کا ڈھکن کیپ کھولیں تو پاؤڈر اڑتا ہے، یا مسالہ وغیرہ کے اگر کوئی جیسے ڈبہ کھولیں تو بعض اوقات اڑتی ہے، تو وہ چیزیں سانس کے ذریعے اندر جانے کا اندیشہ رہتا ہے، تو ایسی صورت میں روزے کے حوالے سے آپ کیا ارشاد فرمائیں گے، کیا کرنا چاہیے؟ چکی آٹا پستا ہے اور آٹے کا غبار اڑتا ہے، ہاں تو وہ آٹے کا جو غبار اڑتا ہے یا ہوا چلی اور گرد اڑتی ہے دھول اور یہ سانس میں جاتی ہے، تو اس کا تو ہے کہ روزہ نہیں ٹوٹتا. اب یہ
احمد پور شرقیہ کا ہمارے پاس ایک مدنی گلدستہ بھی ہے جس میں قبول اسلام کی ایک مدنی بہار بھی ہے، ماشاءاللہ، وہ بھی ہم نے دکھانا ہے۔ سبحان اللہ۔ لیکن اسلام بھائیو، ابھی احمد پور شرقیہ کے اعتراف کے اندر ہمارے یہ پانچ اسلام بھائیوں نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، سارے جہاں میں عشق محمد کی خوشبو پھیلائی ہے۔ دین کا پیغام ہے یہ دنیا بھر کے نام ہے، دین کا پیغام ہے یہ دنیا بھر کے نام ہے۔ عاشقان مصطفیٰ دنیا میں کہلانے لگے، عاشقان مصطفیٰ دنیا میں کہلانے لگے۔ جام آقا کی محبت کا پلایا ہے ہمیں، دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، سارے جہاں میں عشق محمد کی خوشبو پھیلائی ہے۔ صلو علی الحبیب۔ اس طرح کا غبار جو ہوتا ہے کسی بھی طرح کا، اگر خود سے نہیں دیا تو اس صورت میں تو روزہ نہیں ٹوٹے گا، اڑ کے خود بخود گیا ہے تو اس سے نہیں ٹوٹتا، جان بوجھ کے خود لیا قصدن تو اس سے روزہ ٹوٹے گا۔ جیسے اگر بتی کا دھواں اڑتا، دھواں اگر بتی جلی ہے وہ سانس میں گیا تو روزہ نہیں ٹوٹے گا، قریب کر کے سونگا یوں دعا لیا تو ٹوٹے گا روزہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ میں نے ایک سوال پوچھنا تھا، جو یہ جب زکوٰۃ ہم لوگ دیتے ہیں، جس کے مطلب فار ایگزامپل میری بیوی ہے، اس کا نصاب علیحدہ ہوگا اور میرا نصاب علیحدہ ہوگا، کہ دو ہماری جو علیحدہ علیحدہ ملکیت ہے اس کو ملا کے ایک نصاب بنے گا کہ علیحدہ علیحدہ نصاب بنے گا؟ جس جس کا ہے اس اس کا الگ الگ نصاب شمار ہوگا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈاکٹر زیرک اتاری، یو کے کے شہر لیسٹر حنفی کابینہ سے عرض گزار ہوں۔ پیارے باپا جان، سوشل میڈیا کا استعمال روز بروز بڑھتا چلا جا رہا ہے اور لوگ اپنی لائکس بڑھانے کے چکر میں طرح طرح کے ویڈیوز سوشل میڈیا پر پوسٹ کرتے ہیں۔ ان میں سے کئی ویڈیوز ایسے ہوتے ہیں جن میں بچوں، عورتوں، غریب اور نادار لوگوں اور جانوروں پر ظلم و تشدد کے ایسے مناظر ہوتے ہیں کہ دیکھنے والے کا کلیجہ منہ کو آ جاتا ہے۔ کتنی دیر تک تو ذہن میں یہ مناظر چلتے رہتے ہیں اور اس سے نفسیاتی طور پر بھی دماغ پر اثر پڑتا ہے۔ جن بیچاروں پر ظلم ہوتا ہے ان کی عزت نفس کس طرح پامال ہوتی ہے، یہ تو وہی بتا سکتے ہیں۔ پیارے باپا جان، میں ان مظلوم جانوں کا نمائندہ بن کر آپ کی بارگاہ میں عرض کرتا ہوں کہ آپ سب سے پہلے ان کے لیے دعا فرما دیں کہ اللہ عز و جل ان کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور اس کے ساتھ ساتھ ظالموں کے لیے بھی دعا فرمائے کہ اللہ عز و جل ان کو ہدایت عطا فرمائے اور ان کو خوف خدا نصیب ہو۔ اور آخر میں ان ویڈیوز کو پوسٹ کرنے والوں اور ان کو دیکھ کر شیئر کرنے والوں کے لیے آپ کیا مدنی پھول پیش کریں گے؟ ماشاءاللہ، اس میں یہ ہے کہ واقعی ایسے مناظر، ایسے کئی مناظر ہوتے ہیں کہ یہ کسی کو پوسٹ کرنے سے نہیں ہوتے، آ جاتے ہیں کبھی ادھر ادھر سے، تو بس وہ دیکھ کر واقعی، یعنی کہ بعض تو ابھی تک جیسے تازہ رہتے ہیں، اس سے میں نے بھی بعض دیکھے، تو بس وہ بھیجنے والے نہیں ہوتے، کسی کو خود ہی دل نہیں کرتا کہ یار کیسے بھیجے۔ میں دیکھ کر اتنا ڈسٹرب ہوا ہوں اور مجھے تصور آتا ہے اس کا، اب میں کسی کو اس اذیت میں کیوں مبتلا کروں؟ میں تو وہ مثال بھی دینا نہیں چاہتا کہ اس طرح یہ کرتے ہیں لوگ۔
اللہ تعالیٰ بس عقل سلیم عطا فرمائے. اسے اگر ویڈیو کہیں سے آپ کو آ بھی جائے تو اس کو ڈیلیٹ کر دیں, کسی تک بھیجنے کی کوئی یعنی جب تک کوئی وجہ نہ ہو نا, ایسی حکمت جس سے کوئی دین دنیا کا فائدہ ہو تو اس وقت تک نہیں بھیجنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب نے توجہ تو بہت اچھی دلائی ہے کہ نفسیاتی اثر اس سے واقعی یعنی کہ دیکھنا اس طرح کے مناظر, لیکن اصل میں ایک سوال یوں اٹھتا ہے کہ بہت سے لوگ یوں کہتے ہیں کہ بھئی یہ مثال کے طور پہ کسی کا ظلم شیئر کر رہے ہیں, تو ان کا مقصد یہ کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اس کا ظلم لوگوں کو معلوم ہو, احتجاج کریں گے تو فلاں تک پہنچے گا اور پھر اس کے ذریعے سے اس کے ظلم کا سدے باب ہوگا. تو یہ ایک ذریعہ ہے ہمارے پاس کہ جس کے ذریعے سے ہم اس کے ظلم کو روک سکتے ہیں, تو اس لیے ہم شیئر کرنے کا بول لیں, ہمارا مقصد کوئی اور نہیں ہے. تو پھر ایسو کا کیا جواب ہوگا؟ دیکھیں ایک عارضی ایک واقعہ ہوا, کسی جانور کے ساتھ بے دردی کا سلوک ہوا, آپ مثال کے طور پہ تو آپ اس کو شیئر کر کے کیا بچائیں گے آپ؟ یا کوئی کسی بندے کو آدمی کو چھری سے ذبح کر رہا ہے ظالم, یہ منظر آپ نے شیئر کیا, اس سے کیا حاصل ہوگا؟ حاصل کیا؟ اگر قاتل کو پکڑنا تو عوام تھوڑی پکڑیں گے, انتظامیہ پکڑے گی, پولیس پکڑے گی. اور یہ مطلب یعنی کہ اس طرح کے عجیب عجیب مناظر بعض اوقات آ جاتے کہ جس سے آدمی ڈسٹرب ہوتا ہے, دیکھ کر پریشان ہوتا ہے, اور اس کا حاصل کچھ بھی نہیں ہوتا سوائے سنسنی کے. تو اس لیے اس طرح کی ویڈیوز کو عام نہ کیا جائے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. قائل اتاری, بلیکبرن, یو کے. مائی کوشچن ٹو امیر اہل سنت از دیز ڈیز, وین اسٹرپنگ وال پیپر ا مشین از یوزڈ دیٹ پروڈیوسز سٹیم, اف دس سٹیم از انہیلڈ بائی سم ون دیٹ از فاسٹنگ, از دا فاسٹ افیکٹڈ؟ پلیز ڈو دعا آف فورگیونیس وداؤٹ اکاؤنٹبلٹی فار می اینڈ مائی پیرنٹس, جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باپا, یہ بلیک بن یو کے سے ایک اسلام بھائی آپ کی بارگاہ میں سوال عرض کر رہے ہیں کہ آج کل جو دیواروں پر وال پیپر لگا ہوتا ہے اس کو اتارنے کے لیے اکثر ایک مشین استعمال کی جاتی ہے, اور وہ سٹیم وہ بھاپ کے ذریعے اس وال پیپر کو اتارا جاتا ہے, تو اس کو اتارتے وقت جو وہ سٹیم ہوتی ہے, جو بھاپ ہے, اگر ہم وہ سانس کے ذریعے روزے کی حالت میں وہ بھاپ اگر اندر لے لیں تو کیا اس سے روزے پر کوئی اثر پڑے گا؟ بات وہی آ جائے گی, قریب کر کے جان بوجھ کر اس کو لے گا, ورنہ ویسے اگر وہ چلی جاتی ہے تو حرج نہیں ہے. میرا خیال ہے ایسی مشین چلاتے وقت شاید اس کی کوئی ایس او پی ہوگی, کوئی اس کا سسٹم بنا ہوا ہوگا کہ اس میں کوئی ماسک یا چہرے پر کوئی ایسا کپڑا وغیرہ باندھنے کا سسٹم ہوگا, کیونکہ جب اس کو کسی گلو سے یا سٹیم سے جو بھی اس میں کیمیکل ہوگا جو اس کو وال پیپر کو اتارا ہوگا, تو اس کے جو چیزیں آ رہی ہوتی ہیں اس کے سائڈ افیکٹ سے بچنے کے لیے پروٹیکٹیو ایکوپمنٹ دیا ہوتا ہے نا, اب وہ نہ پہنے تو روزے کا جیسا فرمایا, لیکن اس کے اگر نہ پہنے تو شاید ہو سکتا طبی میڈیکلی پوائنٹ آف ویو پر نقصانات ہو سکتے ہیں, وہ انہیل ہوتا رہے گا اور پرابلم ہو سکتا ہے, یہ ڈاکٹر سے مشورہ بھی کر لینا چاہیے. جی چلائیے. As usually said that a person should be humble towards other people, so my question is that how can a person be humble and also at the same time maintain his self respect amongst other people, جزاک اللہ خیر. ویاکم. باپا, یہ اسلام بھائی آپ کی بارگاہ میں پوچھ رہے ہیں کہ یہ کہا جاتا ہے کہ ہمیں عاجز رہنا چاہیے, عاجزی اختیار کرنی چاہیے, لیکن ہم کس طرح سے عاجزی اپناتے ہوئے اپنا وقار بھی برقرار رکھ سکتے ہیں کہ دوسروں کے سامنے عاجز بھی رہیں اور اپنی وہ سیلف رسپیکٹ, اپنا وہ وقار بھی ان کے سامنے ہمارا برقرار رہ سکے؟ عاجزی کا مطلب یہ تو نہیں ہے نا کہ وہ بالکل ہی یوں ہو جائے, تکبر نہ کریں, اپنے آپ کو بڑا نہ سمجھیں. تکبر کا اپوزٹ جو ہے نا وہ عاجزی ہے, یعنی خود کو توہین پر پیش نہ کریں. بابا یہ کہیں بالکل نہیں,
خود توہین پر پیش تو نہیں کرنا ہے نہ آج جی اس کا نام کہ اس سے بندہ توہین پر پیش ہوتا ہے. پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سب سے زیادہ عاجزی فرماتے تھے, سب سے زیادہ متواضع تھے, منکسر المزاج تھے, لیکن وقار سا کے ہبت سے لوگ کانپتے تھے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صفات میں یہ کہ دور سے یعنی پہلی دفعہ کوئی دیکھتا تو مبہوت ہو جاتا, یعنی ہیبت طاری ہوتی ہے, لیکن قریب آتا تو پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ بالکل دیوانہ ہو جایا کرتا تھا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. My name is محمد حسن العطاری. My question is, when the jinns die, where do they get buried? السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے پاپا جان, سوال یہ ہے کہ جب جن فوت ہوتے ہیں تو کہاں پہ دفن ہوتے ہیں؟ ان کو کوئی قبرستان دیکھا نہیں ہے؟ سوال چلائے. My name is محمد زیب عطاری from London. My question in the court of Amir Ahl Sunnat is, do we have to do the intention of i'tikaf as soon as we enter the masjid or when we go into Aini Masjid? Jazakallahu khaira. Please do the dua of forgiveness for me and my parents. لندن سے اسلام بھائی آپ کی بارگاہ میں سوال عرض کر رہے ہیں. یہ پوچھ رہے ہیں کہ اعتکاف کی نیت ہمیں مسجد میں داخل ہونے کے بعد کب کرنی چاہیے؟ کیا عین مسجد میں داخل ہونے کے بعد کریں یا جیسے ہی مسجد میں داخلہ ہوا ہے ابھی فنائے مسجد میں یا وہیں سے ہمیں اعتکاف کی نیت کرنی چاہیے؟ اور آخر میں اپنی اور اپنے والدین کی مغفرت کی دعا کے لیے عرض کی آپ کی بارگاہ میں. کوشش یہی کریں کہ جہاں جس کے لیے ممکن ہے وہ عین مسجد میں آ کر ہی اعتکاف کی نیت کریں. جیسے اب عالمی مدنی مرکز ہے, یہ تو ایک الگ ہی صورت حال ہے, باقی دوسری جگہ پر کہیں جو ہے وہ ایسی صورت نہیں پیش آتی, تو وہ عین مسجد میں آ کر ہی اعتکاف کی نیت کریں. فتح ملفوظات میں شاید ہے, بسم اللہ دخل تو وعلی توکلتو نویتو سنت الاعتکاف, اللہ کے نام سے داخل ہوتا ہوں. اب مطلب یہ بھی ہے تو جب دس دن کے لیے اعتکاف کے لیے آتا ہے نا, وہ تو انڈر اسٹڈی ہوتا ہے, تو پتہ ہی ہوتا ہے کہ میں اعتکاف کے لیے داخل ہو رہا ہوں مسجد کے اندر. ان کا بھی ذہن یہی بنا ہوا رہتا ہوگا جو پورے ماہ کے لیے آتے ہیں, لیکن جو بھی باہر نکلتا ہے نا, فیضان مدینہ سے یا مکاتب میں جاتے ہوں, تو یہ مکاتب ہے, جامعۃ المدینہ کی عمارت ہے, یہ سب خارج مسجد ہے, وہاں جانے سے اعتکاف ٹوٹتا ہے. استنجا خانے ہمارے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں, یہ جو اتنے سارے استنجا خانے بنے ہوئے ہیں, وضو خانے, یہ سب فنائے مسجد میں, یہاں جانے سے اعتکاف نہیں ٹوٹے گا. لیکن اگر کسی جو مکاتب پکے مکاتب جو بنے ہوئے یہ آفیسز, ان میں جانے سے ٹوٹ جاتا ہے اعتکاف. اور یہاں یہ قناتوں کے بنے ہوئے ہیں, یہ تو مسجد کے اندر ہی ہے, ٹیبل وغیرہ رکھے ہوئے, ان پر یہاں جانے سے اعتکاف نہیں ٹوٹے گا. اور کہیں کہیں ایسی خارج مسجد جگہ ہے جہاں لکھ کر لگا دیا گیا ہے, یا عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ کی بات کر رہا ہوں, باب المدینہ کی, تو جب بھی خارج مسجد جائیں تو نفل اعتکاف والوں کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ نفل اعتکاف آپ کا ٹوٹ جائے گا, پھر داخل پھر مسجد میں آئے تو اعتکاف کی نیت کرنی ہوگی. اور ان کے تو دس دن والوں کے تو مسائل پھر اور بھی ہیں. مطلب امیر السنت سے عرض ہے, جیسے مثال کوئی باہر عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ سے باہر دکان پہ کوئی چیز وغیرہ لینے کے لیے گیا, اب آخری دس دن سے پہلے جب یہ اندر آ رہا ہے تو اس کی اب یہ نیت ہے اب میں مسجد میں ہوں, مسجد سے نہیں جاؤں گا, تو اب اس سوچ سے جب وہ باہر سے اندر آئے گا تو یہ اعتکاف کی نیت ہو جائے گی پھر اس کی؟ جبکہ اس کو پتا ہے کہ میں اعتکاف کر رہا ہوں, الفاظ تو شرط نہیں نا کہ زبان سے ہی بولے, پتا ہے کہ میں اعتکاف یہ کر رہا ہوں,
اب اور نیت کس کو بولتے ہیں؟ نیت ہی تو ہے نا. اب بیٹھا وضو خانے پر, پتا ہے نماز کی جماعت کا وقت ہو گیا ہے, یار میں ذرا وضو کر لوں, تو اب یہ وضو ہی تو کر رہا ہے, اس کو پتا ہے میں وضو کر رہا ہوں, کہ نیت ہی تو ہوئی نا. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علی وآلہ وسلم صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. My question to Amir Ahl Sunnat is that what is the maximum way of gaining reward in Ramadan? جی پیارے بابا جان, یہ پوچھ رہے ہیں کہ رمضان المبارک میں کون سا طریقہ اپنایا جائے جس میں سب سے زیادہ اجر و ثواب مل جائے. سب سے زیادہ اجر و ثواب ملے تو بہت سارے کام ہیں اس میں, جو یعنی کہ جتنا اخلاص زیادہ ہوتا ہے ثواب زیادہ ہوتا ہے. اور ویسے بھی عمل کی اقسام ہے, جیسے کہ ایک تو ہوتا ہے عمل متعدی ہوتا ہے, ایک ہوتا ہے لازم ہوتا ہے, کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جس سے خود اپنی ذات کو فائدہ ہوتا ہے اس کو لازم بولتے ہیں, اور کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جس سے دوسروں کی ذات کو فائدہ ہوتا ہے, یہ متعدی کہلاتے ہیں. تو جو دوسروں کو فائدہ پہنچانے والے عمل ہوتے ہیں تو وہ افضل ہوتے ہیں اپنی ذات والے عمل سے. اب اس کی بھی بعض اوقات صورتیں ہوتی ہیں. اب جیسے کہ نفل حج کرنا چاہتا ہے اور کوئی ایسا حاجت مند موجود ہے, اس کو ضرورت ہے, کوئی ایسا ضرورت مند حاجت مند موجود ہے, تو اب نفل حج کرے یا اس کی ضرورت پوری کرے, جو حج کرے گا تو اس کو اپنا فائدہ ہے, کرنا چاہیے. لیکن اب یہاں ایک ضرورت مند ہے, بیچارے کو فاقے ہو رہے ہیں, اس کو پہننے کے کپڑے نہیں ہیں, یا مکان کا اتنا سارا کرایہ چڑھ گیا ہے کہ نوٹس مل گیا ہے مکان خالی کرو, بچے رو رہے ہیں, اور آپ ہیں کہ میں مدینہ جا رہا ہوں, تو اس پڑوسی کا کیا ہوگا یار. تو یہاں افضل یہ ہے کہ اس کو پاؤں پہ کھڑا کر دو, اس کو پیسے دے دو اور آپ حج پر نہ جائیں. نفل حج کی بات کر رہا ہوں, فرض حج کی نہیں. لیکن ایسا ہو نہیں رہا, مزہ آتا ہے, بہت مزہ آتا ہے مدینے میں, کس کو مزہ نہیں آتا ہے. لیکن مدینے والے کی دکھیاری امت کی خدمت, یہ بھی اپنی جگہ پر بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یہ کافی نفل حج کا میں نے کہا تو عمرہ جی, عمرہ بھی ہے اس میں کہ عمرہ جی. ویسے ہاں ویسے نفل حج افضل ہے, لیکن میں نے کہا ضرورت مند ہے, ضرورت مند موجود ہے, تو اب افضل یہ کہ اس کی ضرورت پوری کر دی جائے. عمرے میں بھی اچھا, عمرہ مطلقاً افضل ہے یا اس میں بھی یہ کہ ضرورت مند ہے تو اس کو دے دے, اس کی اس کا تو لکھا نفل حج کا تو کہ ضرورت مند نہیں ہے موجود کوئی ایسا نظر میں اپنی, تو اب نفل حج کرے گا تو یہی افضل ہے. یہ شاید کئی برسوں سے آپ ارشاد فرما رہے ہیں, بلکہ آپ کا وہ رسالہ بھی ہے ملفوظات امیر سنت کے ارشادات پر مبنی ایک رسالہ, کس دہم دسویں قسط ہے اس کی, اس میں یہ موضوع تھا سوال جواب. تو آپ کو لگتا ہے کہ سفر مدینہ کے مدنی پھول, اب کچھ اس کو کام کر کے اضافہ ترمیم و اضافہ کافی کر کے مکتبۃ المدینہ نے چھاپا ہے, مجھے بھی حال ہی پتا چلا یہ ہفتہ وار میں, وہ مجھے بتایا ہوگا بھول گیا ہوں. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس یہ جو برسوں سے جو آپ یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ ایسا ہو تو بہتر ہے, مشورہ ہے اور مقاصد شریعہ یا شریعت کو محمود و پسندیدہ, تو اس میں کوئی معاشرے میں آپ کے ان ارشادات کو یا اس طرح جنرلی طور پر کوئی ایسی تبدیلی آئی ہے کہ لوگوں نے
اس طرح کچھ نفلی اخراجات یا حجیہ عمرے کو چھوڑ کر امداد اور لوگوں کی حاجت روائی کے سلسلے میں کوئی پیش قدمیاں کی ہوں؟ سنا نہیں ہے، اس طرح کے لوگ سننے آتے بھی کتنے ہیں، اللہ بہتر جانے۔ دیکھو نا، کوئی بیچارہ پڑوسی ہے، کوئی رشتہ دار ہے، کوئی مسلمان ہے اور ہے واقعی تکلیف میں، اس کو فاقے ہو رہے، بچہ بیمار ہے، تڑپ رہا ہے، ڈاکٹر بولتا ہے 2 لاکھ پہلے جمع کراؤ پھر ہم علاج کریں گے، یہ کہاں جائے گا یار؟ آپ بولتے ہیں میں مدینے جا رہا ہوں، میں عمرے پہ جا رہا ہوں، تو اس کا کون کرے گا؟ یہ ایسی بات ہے جو میرے خیال میں کوئی بھی اس کا انکار نہیں کر سکتا۔ اچھا، یہاں پر تھوڑا سا وہ میں اب عرض کروں گا کہ مثال کے طور پر واقعی قریبی رشتہ دار ہے اور اس کے یہاں فاقے یا بیماری یا پریشانی، اور اس کو 10-15 لاکھ روپے کی یا 5-10 لاکھ روپے کی ضرورت ہے، وہ بہت اشد ضرورت ہے، اور اس کا قریب ترین رشتہ دار یا سمجھے کہ اس کا سگا بھائی، یہ اپنی پوری فیملی کو لے کر نفلی حج یا نفلی عمرے پر جا رہے ہیں اور تقریباً 20-25 لاکھ روپیہ اس کا خرچہ آ رہا ہے پوری فیملی پر، تو ظاہر ہے کہ وہ ہو سکتا ہے کہ اس کے بھائی کو لگے کہ یار یہ بھائی پوری فیملی کو لے کر نفلی حج پہ جا رہے ہیں، مجھے دے دیتے، میری بچیاں نے میرے بچوں کا یہ مسئلہ ہے، تو اس کو ایک تکلیف ہوگی اور وہ مطلب ایک اس کو اذیت ہو رہی ہوگی۔ اب سوال یہ ہے کہ آیا یہ جو اذیت جو اس کو ہو رہی ہے، تو کیا یہ جو عمرے حج پہ جا رہے ہیں یہ گناہگار ہوں گے؟ گناہگار ہونے کے لیے تو دیکھا جائے گا اس میں کہ اگر یہ قریبی رشتہ دار ہے اور واقعی یہ تکلیف میں، اور یہ بولتے ہیں کہ ہم کو مالی مدد کی ضرورت ہے، تو صلہ رحمی کرنی واجب ہے۔ اب یہ خود پتا چلا اس صورت میں دینا یا نہیں دینا، یہ نہیں پتا، بہار شریف میں لکھا ہے کہ اگر وہ مانگے، ضرورت مند ہے رشتہ دار، تو دینا واجب ہے، یہ صلہ رحمی ہے، صلہ رحمی واجب، قطع رحمی حرام۔ امیر السن، ہاں وہ جیسا مطلب وہ جیسا کیس، جیسی ضرورت، باہر شریف میں دیکھ لیں آپ، کوئی سی غلط نہیں، ہم اس کو جنرل، ٹھیک ہے، امیر السن نے بڑے پیاری بات کی، تو وہ اس انداز پر میں، یہ ایک اتنا معاشرتی مسئلہ ہے، اور امیر السن نے بہت پیاری بات کی کہ کوئی اس کا شاید انکار نہیں کرے گا جو یہ ایک درد بیان کیا جا رہا ہے۔ وہ نفل کام کے تعلق سے، نفل کام، نفل حج، عمرہ تو واجب ہے ہی نہیں نا، وہ تو کسی پر قضا ہونا عمرہ اور اس کے لیے جا رہا ہے تو ٹھیک ہے، وہ تو اب اس پر واجب ہے کہ اس کو جانا ہوگا، وہ غریب کی مدد نہ ہی کرے بلکہ یہ کرے، لیکن قربانی واجب ہے، بعض لوگ قربانی پر بھی کلام کرتے ہیں کہ یہ اتنے بکرے اور یہ کاٹ کے کروڑ اربوں روپے کا یوں کرتے ہیں، غریبوں کی مدد کرو، وہ غلط کرتے ہیں، ان کو ایسا نہیں کہنا چاہیے، کیوں یہاں حکم شریعت ہے، حکم شریعت، تو اس پر تو کوئی کلام کر ہی نہیں سکتا۔ درست، یہ جو آپ نے بھی پہلو بیان کیا، سوچنے والوں کے لیے اس میں بڑے مدنی پھول ہیں۔ یہ جو جب اپنا کوئی رشتہ دار، بہار شریعت جلد تیسری پیج نمبر 559، جب اپنا کوئی رشتہ دار کوئی حاجت پیش کرے تو اس کی حاجت روائی کرے، اس کی حاجت پوری کرے، اس کو رد کر دینا قطع رحم ہے، یعنی رشتہ توڑنا ہے، ترک واجب ہے، قطع رحم، تو قطع رحم کا ہی لکھا گیا، قطع رحم، صلہ رحمی واجب، قطع رحمی حرام۔ اب یہ کہ حاجت پوری کرے، اب اس میں پیسوں کا مطلب کوئی سرات نہیں ہے، کوئی سی بھی حاجت وہ پوری کرے اس کی، اس کے بس میں ہو تو، ہاں وہ دھوم دھام سے شادی کا بولتا ہے یا فضول خرچیوں کا بولتا ہے، مکان ہے تو مجھے عالی شان مکان چاہیے، کوٹھی چاہیے، بنگلوز کا مطالبہ کرے، کار چاہیے مجھے، یہ اسکوٹر سے گزارا نہیں ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ حاجت ایسی ہو کہ حاجت جس کو کہا جائے تو وہ پوری کرنا، یہ مطلب ضروری ہے، بچہ بیمار ہے جیسے کہ مثال دی میں نے،
خالی اس کے موت شوق کے لیے، اس کے عیش و تعیش کے لیے دینا، یہ قطع رحمی وصلہ رحمی یہ نہیں کہیں گے اس کو، حاجت پوری کریں۔ تو وہ حاجت پیسوں کی بھی ہو سکتی ہے اور زبانی تعاون کی بھی ہو سکتی ہے، کہیں سفارش کرنے کی تعلق سے بھی ہو سکتی ہے، حاجت جیسی حاجت۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ My name is Irfan Saeed from UK Birmingham. I have a question for Fisa. When did namaz become fard on the Muslims? Please do dua for my family. تو یہ برمنگم یو کے سے اسلام بھائی آپ کی بارگاہ میں سوال عرض کر رہے ہیں، یہ پوچھ رہے ہیں کہ نماز مسلمانوں پر کب فرض ہوئی، اور آخر میں اپنے اور اپنے فیملی کے لیے دعا کے لیے عرض کر رہے تھے۔ معراج، شب معراج جب پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تشریف لے گئے تھے تو اس وقت نماز فرض کی گئی، تو مشہور واقعہ ہے اس کا۔ تو صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ جی پہلے بھی نماز تو پڑھی جاتی تھی لیکن باقاعدہ امت پر فرض شب معراج ہوئی۔ اس پر امام اہل سنت کا پورا ایک رسالہ جمان التاج کے نام سے فتح و رضویہ پانچویں جلد میں، اس میں آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ رات کا قیام یہ فرض تھا اور اسی انداز میں نماز پڑھی جاتی تھی پہلے جیسے کہ معراج کے بعد پڑھی جاتی تھی، باقی باقاعدہ جو نماز فرض ہوئی وہ شب معراج میں ہی ہوئی ہے۔ میرا نام عاشق محمود عطاری ہے، میں مدنی کابینہ وارسو سے بات کر رہا ہوں۔ میں گیرج میں کام کرتا ہوں، میرے پاس گاڑیوں کے پرانے پارٹس پڑے ہیں جو کہ استعمال شدہ ہو سکتے ہیں، کیا ان پر زکوٰۃ فرض ہے؟ کس مقصد کے لیے رکھے ہوئے ہیں؟ یعنی وہ بیچنے کے لیے ہیں، اگر بیچنے کی نیت سے رکھے ہوئے ہیں تو ان کے اوپر زکوٰۃ ہوگی، اگر بیچنے کے لیے نہیں رکھے ہوئے تو پھر اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہے۔ یعنی جب انہوں نے یہ خریدے اس وقت بھی ان کی بیچنے کی نیت ہو اور اب تک باقی ہو؟ یہ اس میں نہیں، یہ تو وہ تو جائیداد ہوتی ہے نا، پراپرٹی ہوتی ہے جس میں اس چیز کو دیکھا جاتا ہے، یہ الگ چیز ہے۔ اب یہ سامان تجارت اگر ہے تو اس کے اوپر زکات ہوگی ورنہ نہیں ہوگی۔ ماشاءاللہ، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ سنن ابو داؤد شریف میں حضرت یوسف بن عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے روٹی کے ٹکڑے پر کھجور کو رکھا اور فرمایا یہ روٹی کا سالن ہے۔ ایک اور روایت میں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ایک سائل کو، مانگنے والے کو، روٹی اور کھجور عطا فرمائی اور ارشاد فرمایا یہ روٹی کا سالن ہے۔ مزید ایک روایت میں رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے جو کی روٹی سے کھجور تناول فرمائی یعنی کھائی، اور یہی ارشاد فرمایا کہ یہ روٹی کا سالن ہے۔ آج عاشقان رسول کھجور روٹی سے سحری کریں گے انشاءاللہ، کم و بیش 4100 یہ لکھا ہوا۔ اچھا، میں نے کل جو کہا تھا کہ کھجور روٹی سے سحری کرنا سنت ہے، یہ جو ہمارے تاثرات میں تھا وہ میری طرف منسوب تھا کہ میں نے یہ کہا ہے کہ یہ سنت ہے، تو میں نے اس کی وضاحت کی تھی کہ میں نے یہ کہا نہیں ہے۔ اور پھر وہ فیضان رمضان سے روایتیں بھی کھجور کی سنائی تھی، میں روٹی کا تذکرہ نہیں تھا۔ اچھا، اب یہ روٹی کے جو روایتیں آئی ہیں یہ روزے کی سحری کے تعلق سے نہیں ہے، یہ مطلقاً ہے۔ تو اب بھی روٹی اور کھجور سے سحری کرنا سنت ہے یہ کہنے کے لیے دلیل موجود نہیں ہے، تو یہ نہ کہا جائے کہ روٹی اور کھجور سے سحری کرنا سنت ہے،
کھجور سے سحاری کرنا سنت ہے، کھجوریں تو آئی گئی کھا لی، اور روٹی بھی کھائی، پانی بھی پیا، پانی بھی تو پیتے ہیں، اس کو روٹی اور کھجور سے سحاری سنت ہے۔ یہ روایت اگر کوئی مل گئی تو پھر انشاءاللہ اس کو کہیں گے، مجھے ابھی تک تو پتا نہیں ہے اس کا۔ اس موقع پہ کیا کہنا چاہیے؟ روٹی اور کھجور سے سحاری کریں گے، کھجور سے سحاری کرنا سنت ہے، یہ جملہ کہا جائے انشاءاللہ۔ روٹی کھجور سے سنت ہے، یہ کہنے میں جب تک دلیل نہ ہو نہ کہا جائے۔ پاپا، عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں آج تیاری ہے ماشاءاللہ، کھجور روٹی سے سحری کے حوالے سے، سبحان اللہ۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ پاپا، مختلف مقامات پر جو ہمارے ایک ماہ کا اعتکاف ہو رہا ہے، وہاں بھی سلسلہ ہے کچھ ماشاءاللہ، بھی تیاری کرنا ہے۔ افسوس میں یہ سعادت حاصل نہیں کر سکوں گا، کھجور مجھے موافق نہیں ہے، افسوس، مگر آپ کو موقع اچھا ہے، آپ کر لیجیے گا انشاءاللہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ My name is Nasser Hussein. I am from Madni Kabina, Warsaw. My question to Baba Jan is it permissible to hunt animals using a gun? If so, what is the method? Jazakumullah khair. باپا، یہ برمنگھم یو کے سے اسلام آپ کی بارگاہ میں سوال عرض کر رہے ہیں کہ گن سے، پستول سے جانور کا شکار کرنا کیا جائز ہے؟ اگر جائز ہے تو اس کی کیا صورت ہے؟ آپ لوگ یو کے سے ہیں، اور سوال چلا دیں۔ My name is Irfan. I'm from London. My question to beloved Amir Ahl Sunnat is that if you do Jamaat at home, is the sawab still the same as going to masjid? And if Jamaat is done at home, can women of the house be present in this? Jazakallahu khair. جی، امیر اہل سنت کی بارگاہ میں اسلام بھائی عرض کر رہے ہیں کہ اگر گھر میں جماعت کی جائے مسجد کے عوض، تو کیا اس میں بھی اتنا ہی ثواب ہے؟ اور جو اسلامی بہنیں ہوتی ہیں گھر میں، اگر گھر میں جماعت کی جائے تو کیا وہ بھی ساتھ پڑھ سکتی ہیں؟ جماعت جو واجب ہے وہ مسجد کی واجب ہے، تو مسجد کے اندر پڑھنا، یہ جماعت اس کا ثواب ہے۔ گھر میں اگر پڑھیں گے تو اس صورت میں، اگر تو پیچھے جو پڑھنے والی ہیں وہ ساری کی ساری محرم عورتیں ہیں تو ٹھیک ہے، پڑھ سکتی ہیں، اور اگر نامحرم ہیں تو پھر یہ دیکھا جائے گا کہ ان کے ساتھ محرم موجود ہیں یا نہیں ہیں۔ اگر محرم موجود ہیں پھر اس صورت میں وہ پڑھتی ہیں، تو اس صورت میں اس کی جماعت ٹھیک ہو جائے گی۔ لیکن مرد کو بلا عذر شرعی مسجد کی جماعت چھوڑنے کی شرعاً اجازت یہ نہیں ہے۔ راحیل پرویز فرام لندن یو کے۔ مائی کوشچن فرام باپا جان از، ایٹ دا ٹائم آف گیونگ زکات ٹو سم ون، از اٹ نیسسری ٹو ٹیل ہیم دس اماؤنٹ از زکات اماؤنٹ؟ جزاک اللہ خیرا۔ جی، دوبارہ اگر آپ بولے، مائک ریڈی ہو چکا ہو تو۔ جی، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ۔ جی، ترجمہ۔ لندن یو کے سے اسلام بھائی سوال عرض کر رہے ہیں کہ زکوٰۃ دیتے ہوئے کیا زکوٰۃ دینے والے کو یہ بتانا ضروری ہے کہ یہ زکوٰۃ ہے؟ اس میں اصل یہ ضروری ہے، دو باتوں کا لحاظ ضروری ہے، کہ جس کو زکوٰۃ دے رہے ہیں اس کا زکوٰۃ کا مستحق ہونا ضروری ہے، یعنی اسے زکوٰۃ لگتی ہو، اور دوسرا یہ کہ دینے والے کی زکوٰۃ دینے کی نیت ہو کہ میں اسے زکوٰۃ دے رہا ہوں، زکوٰۃ کی نیت کرے وہ۔ یہ دو بہت باتیں ضروری ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ وہ زکوٰۃ کا لفظ استعمال کرے، وہ تحفے کا لفظ بھی استعمال کر سکتا ہے، قرض کا لفظ بھی استعمال کر سکتا ہے، نیت اس کی زکوٰۃ کی ہونی چاہیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جس نے اس دعا کو تین مرتبہ پڑھا گویا شب قدر اس نے حاصل کر لی۔ آئیے ہم بھی پڑھتے ہیں۔
لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم صلوا علی الحبیب رمضانی کسوٹی. کون اس وقت ہمارے ساتھ رمضانی کسوٹی میں شریک ہوں گے؟ کوئی ہیں وہاں اسلامی بھائی جو رمضانی کسوٹی کے لیے اسلامی بھائیوں کی دستیابی کر سکیں؟ رمضانی کسوٹی میں وہ اسلامی بھائی آئیں کہ جنہوں نے یوں کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت فیضان مدینہ میں جن کی اکثر نماز با جماعت پہلی صف میں ہوئی ہو. تو یہ پہلی صف والے اگر ہے کوئی وہاں اسلام بھائی؟ جی جی لبیک. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ہمیں آج امین کہہ رہے پہلی صف میں تو بہت وہ ٹینشن ہے لوگ پہلی صف میں نماز پڑھنے کے لیے. ماشاءاللہ یہ بھی خوش قسمتی ہے کہ پہلی صف میں نماز پڑھنے والوں کے لیے ایک جوش و خروش ہے. جی سوال شروع کروں. آپ نے 11 سوالات مجھ سے کرنے ہیں اور 12ویں میں آپ نے مدنی فیس دے کر جواب بتانا ہے اور بڑے غور و خوص کے ساتھ سوالات سنا کریں تاکہ کوئی سوال آپ کا ضائع بھی نہ ہونا. تو اسلام بھائی اگر جب تیار ہو جائیں پھر مجھے اب بتائیے گا کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. نہیں تیاری ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی تیاری ہے. جی جی چلیں. نعمت علی قصور سے بات کر رہا ہوں. جی قصور سے بات ہے. قصور سے آیا ہوں ایک ماہ کے اعتکاف کے لیے. تو کیا آپ کی مرادی شہر کوئی مقدس مقام ہے؟ نعم جی ہاں. آپ ہی کریں دوسرا سوال. کیا اس کا تعلق پاکستان سے ہے؟ لا جی نہیں. جی پہلا سوال ہو چکا ہے. دو سوال ہو چکے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قاسم علی سردار عباس. جی کیا اس کا ذکر مدی مذاکرے میں ہوا؟ آج کے مدی مذاکرے میں ذکر ہونا مجھے یاد نہیں ہے. چلے کوئی اور سوال کریں. آپ ہی کر لیں کوئی سوال انہی سے کروا لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد نصر اللہ عطاری بہاول نگر سے. جی کیا حضور آپ کی جو مرادی شخصیت ہے ان کا تعلق شخصیت کا ہے ہی نہیں. میں نے پہلے عرض کر دی. دیکھیں آپ اپنے سوالات کرنے کے اس میں ہوتے ہوں گے. سوال ہوا کیا ہے کس پہ ہاں ہوا ہے کس پہ نہ ہوا ہے اس پر توجہ کریں تاکہ آپ پراپر ڈائریکشن پہ جا سکیں. سوال یہ ہو چکا ہے کہ کیا وہ مقدس مقام ہے؟ میں نے کہا مقدس مقام ہے تو اب آپ مقام کی طرف جائیے نا. لبیک حضور. جی آپ کی جو مرادی مقام ہے اس کا تعلق مدینہ منورہ سے ہے حضور؟ جی نہیں. لا مطلب بظاہر ڈائریکٹلی اس کو مدینہ منورہ سے وہ مقام کا وہ نہیں ہے. یہ سیکنڈ بھی چل رہے ہوتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
سید محمود علی ٹنڈوالا یار سے. ماشاء اللہ. حضور آپ کا جو مقام ہے اس کا تعلق عرب شریف. میرا کوئی مقام ہی نہیں حضور, دعا کرے بس. آپ کا جو مرادی مقام ہے اس مرادی مقام جو ہے اس کا تعلق عرب شریف سے. جی نعم. کیا اس کا تعلق مکہ شریف سے؟ نعم جی ہاں. کیا جو مرادی شے ہے وہ حجر اسود ہے؟ میں اب کیا کرے, آپ نے تو نام لے لیا, اب یہ نام اگر درست ہے تو کیا اور غلط ہے تو کیا, چلا یہ بتائیے. نام تو بھی خیر لینا بھی نہیں تھا, ابھی تو آپ آگے پہنچے, ابھی تو مکہ مکرمہ میں پہنچے ہی تھے آپ, اور آپ نے ڈائریکٹ ہی مطلب کہ وہ اسلام کی طرف چلے گئے. جی فرمائے, اگر غلط ہے تو کیا, صحیح ہے تو کیا, مدنی فیس بتائیے. اب آپ بتا چکے تو آپ مدنی فیس کی طرف تو جانا ہی پڑے گا, جلدی جلدی. صحیح ہے تو خصوصی اسلامی بھائیوں کا مدنی کورس. ٹھیک ہے, اور غلط ہے تو؟ غلط ہے تو 3 دن مدنی قافلہ. غلط ہے تو پھر تو بڑا ہونا چاہیے نا کچھ, جیسے آپ کہیں. نہیں آپ فرمائیں, جلدی جلدی کریں, ابھی ہم جلدی پہنچنا ہے. 7 دن نماز کورس. ٹھیک ہے, آپ 7 دن نماز کورس کر لیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی, چلیں. مکہ مکرمہ میں ہے, مقدس مقام ہے, دو بار نام ہوا ہے, 5 سوالات ہو چکے, جلدی آگے بڑھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اخلاق احمد نام ہے, جامعہ المدینہ صادق آباد کا طالب علم ہوں. جی کیا وہ آپ کا مرادی جو مقام ہے وہ مسجد حرام میں ہے؟ جی نہیں. لا 6 سوال ہو چکے ہیں. نام لینا چاہیں تو مدنی فیس, اور نام کے ابھی وقت نہیں ہے, ابھی تو آپ پہنچے بھی نہیں ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضور میں پنجاب سے تشریف لایا ہوں. پنجاب کا کوئی شہر ہے؟ پنجاب کا شہر ضلع مظفر گڑھ سے. تو ضلع مظفر گڑھ سے تشریف لایا جاتا ہے. جی ٹھیک ہے جی, آیا نو. اس شہر کو خانہ کعبہ شریف سے نسبت ہے؟ جب یہ طے ہو چکا تھا کہ مسجد الحرام میں وہ شے نہیں ہے تو خانہ کعبہ مسجد الحرام میں ہی ہے نا. ٹھیک ہے, سوال تو آپ کا ہو چکا مگر سوال آپ کا غلط ہو گیا. جی 7 سوال ہو گئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا آپ نے اس مقدس مقام کی زیارت کی ہے؟ الحمدللہ رب العالمین. نعم. نہیں تو کیا ہوا؟ کیا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وہاں کوئی رات گزاری ہے؟ رات گزاری ہے؟ کیا فرمایا؟ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے. جی نعم. کیا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ کسی اور نے بھی قیام فرمایا اس میں؟ نعم. نام بتا دے. نا ابھی 1 سوال باقی ہے, اتنی جلدی بھی کیا آج کی رات ہے؟ کیا وہ کوئی پہاڑی ہے؟ لا ایسے نا نا نا. چلیے جناب 11 سوال ہو چکے ہیں, اب مدنی فیس کے ذریعے نام دیا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیں مدنی فیس بتائیے اور نام بتائیے, اور مدنی فیس جو بھی دیں اس پر پھر عمل کیجیے. لبیک حضور. جو اگر صحیح ہو تو کیا, غلط ہو تو کیا, جلدی بتائیں. صحیح ہو تو انشاءاللہ 12 دن کا مدنی قافلہ عید کے فوراً بعد. چاند رات سے؟ عید کے فوراً بعد. عید کے فوراً بعد کب سے؟ 29 شوال المکرم.
عید کے 10 دن بعد انشاءاللہ. 10 سوال کر لو چلو اعلی حضرت کے یوم ولادت پر انشاءاللہ. ارے کیا بات ہے مدینے. اور نہ ہوا تو صحیح پھر جو آپ ارشاد فرمائیں لبیک. پھر ایک ماہ کا مدنی قافلہ ہونا چاہیے, تاریخ آپ بتا دو. اگر صحیح نہ ہوا تو انشاءاللہ 10 شوال سے ایک ماہ کا مدنی قافلہ. ہاں یہ ہوئی نا بات. چلیں پھر نام لیں حضور. جو آپ کا مرادی جو مقام ہے کیا وہ غار حرا ہے؟ کیا بات ہے آپ کی. ایک ماہ کے مدنی قافلے کی انشاءاللہ سفر کر جائیے گا آپ ایک ماہ کے مدنی قافلے میں. لا جی بہت قریب قریب ہیں آپ. یہ ان کو تو بےچارے کو مائک ہاتھ میں اس کے تو پیچھے پڑ گئے قوم. یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ آپ دنیا دیکھ رہی ہے آپ کو کیمرے پر. او نہیں دکھائے دکھائے کوئی عرض نہیں ہے پتا چلے. بالکل ہاں ایسا ہے دنیا دیکھ رہی ہے. اتنے سارے پیری سب والے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جی ٹائم تو آپ کا بہت آگے نکل گیا ہے. پھر میں بتا دوں کیا کروں, ہار مان لیتے سارے. میں بھی بیچارے یہ تھک گئے. درست جواب کوئی مل نہیں رہا. ہاں آپ مائک دیتے رہے کوئی بھی مدنی فیس ملے گی نا. جواب صحیح نہ بھی ملا تو مدنی فیس تو ملے گی ہم کو. سچی سچی نیت کے ساتھ مدنی فیس دیں اور جواب دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ اشارہ دے سکتے ہیں اس چیز کا؟ آپ مدنی فیس دے سکتے ہیں انشاءاللہ. 3 دن مدنی قافلہ. کب سے؟ عید کے فوراً بعد. کب سے؟ عید کے فوراً بعد جو بھی قافلہ جائے گا اس میں روانہ ہو جاؤں گا. عید کے فوراً بعد تو مدنی قافلے سفر کرتے رہیں گے. 10 شوال مکرم کے اندر اندر سفر کر جائیے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے. وہ مقدس مقام مسجد الحرام کے قریب ہے. بس بہت قریب پہنچا دیا آپ کو. اب تو بتا دیں کیا ہوا. خالی اشارہ لینے کے لیے مدنی فیس دی تھی اس نے. اس بیچارے کا حال کیا کر دیا ہے. ایسا تو نہیں کرو اس کے ساتھ. صلو علی الحبیب. دیکھیے آپ مسجد میں بھولیے گا مت. چلے مجھے نہیں لگتا ہے کہ یہ ماحول اس طرح کا نہیں ہے کہ جہاں پر ہم ابھی ہماری رمضانی کسوٹی کو جاری رکھ سکیں, کیونکہ یہاں پر کوئی جواب بن نہیں رہا ہے اور اسلامی بھائی بھی دیکھ رہے ہیں, مدنی چینل کے ناظرین بھی دیکھ رہے ہیں. تو میں جواب دے دوں. حاجی امین شاید پہنچ گئے ہوں گے. حاجی امین مسجد الحرام کے قریب ہے. سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وہاں کئی راتیں گزاری. اور چلیں آپ نہیں, چلو ہمارے یو کے کے اسلام بھائی کو موقع دیں. مدنی فیس کے ساتھ آپ نام بتائیں. مدنی قافلہ انشاءاللہ زوجل عید کے بعد. عید کے بعد کب؟ 10 شوال کے اندر اندر. 10 شوال مکرم کے اندر اندر. کتنے دن کا؟ 12 ماہ کا. 3 دن کا. جی نام بتائیں. جائے ولادت مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. جواب درست ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. جی دعا کرائیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, جو یہ دعا کسی مجلس سے اٹھتے وقت 3 مرتبہ پڑھے اس کی خطائیں مٹا دی جاتی ہیں, اور جو مجلس سے خیر و مجلس سے ذکر میں پڑھے اس کے لیے خیر یعنی بھلائی پر مہر لگا دی جائے گی. آئیے وہ دعا پڑھتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت
استغفرک واتوب الیک سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک صلوا علی الحبیب. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین جز اللہ عنا سیدنا مولانا محمد ما هو اہلہ یا رب المصطفیٰ عز و جل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. آج کے اس مدنی مذاکرے میں شرکت اور اب تک جو نامہ اعمال میں نیکیاں ہیں اور جو اسلام بھائی مدنی چینل کے ناظرین مجھے اپنی نیکیاں ایصال کریں ان سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرماؤں اور اپنے کرم کے شاین شان اس کا ہمیں اجر عطا فرما اور یہ تمام ثواب ہماری جانب سے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو عنایت فرما. بوسیلہ رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مزید ان کو بھی پہنچا جملہ انبیاء کرام خلفاء راشدین امہات المومنین تمام صحابہ و تابعین تب تابعین ائمہ مجتہدین اولیاء کاملین مشائخ عاملین تمام بزرگان دین والدین مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جمیع اہل بیت اطہار تمام شہیدان و اسیران کربلا تمام شہدائے بدر شہدائے احد شہدائے حنین کل مومنین و مومنات مسلمین و مسلمات تمام بزرگان دین بالخصوص سیدی شیخ عبدالقادر جیلانی امام اعظم امام غزالی امام اہل سنت خواجہ غریب نواز صدر الشریعہ قطب مدینہ مفتی احمد یار خان صدر الافاضل مفتی دعوت اسلامی حاجی مشتاق حاجی زمزم دعوت اسلامی کے تمام مرحوم مبلغین و مبلغات اور بالخصوص ہمارے جو عاشقان رسول ایک ماہ کے معتکف ہیں ان کے ہم سب کے والدین عائز و اقربا دوست احباب رشتہ دار جو اس جہاں فانی سے ایمان کے ساتھ رخصت ہوئے اے اللہ ان تمام کو بھی اس کا ثواب پہنچا. یا اللہ ماہ رمضان کا صدقہ ہماری مغفرت فرما ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ جو گناہ ہم نے لوگوں کے سامنے کیے جو لوگوں سے چھپ کر کیے مولا تو سب جانتا ہے میں کتنا برا ہوں تو عیبوں کو میرے چھپا یا الہی زمیں بوجھ سے میرے پھٹتی نہیں ہے یہ تیرا ہی تو ہے کرم یا الہی. اے اللہ پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رخ روشن کا واسطہ ہم سب کی حتمی مغفرت فرما. ماہ رمضان کے بقیہ دن عبادت میں تلاوت میں ذکر و اذکار میں رقت میں سوز میں گزارنا نصیب کر دے. اپنے گناہوں پر شرمندہ ہونا نصیب کر دے. سچی پکی توبہ نصیب کر دے. اے اللہ بقیہ زندگی ہماری نیکیوں میں گزرے کچھ ایسا کرم فرما دے. اے اللہ ہم سب کو نیک بنا دے متقی بنا دے پرہیزگار بنا دے سچا عاشق رسول بنا دے. یا اللہ گناہوں سے بچنے اور دوسروں کو بچانے کی توفیق عطا کر دے. یا اللہ ہمارے بیمار اچھے ہو جائیں پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما بے روزگار حلال روزی پائیں جن کے گھروں میں لڑائی جھگڑے ہیں امن قائم ہو جائے محبتیں مل جائیں آپس میں ناچاکیاں دور ہو جائیں صلہ رحمی کی توفیق دے قطع رحمی سے ہم سب کو بچا.
اے اللہ، ہم نے جن جن کے دل دکھائے، جن کو ناراض کیا، ان سب کی بے حساب مغفرت فرما دے، ان سب کو ہم سے راضی فرما دے۔ اے اللہ، حقوق العباد ہوں، ان سب کی بھی ہمیں معافی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ، بیماروں کو شفا دے، بے اولادوں کو اولاد عطا ہو جائے، جو رشتوں کی رکاوٹیں ہیں ان رکاوٹوں کو بھی دور فرما دے۔ ہمارے پیارے امیر اہل سنت کو دراز عمر بالخیر عطا فرما، ان کا سایہ صحت و عافیت کے ساتھ ہم پر دراز فرما، ان کے فیوز و برکات سے ہم سب کو مالا مال کر دے۔ امیر اہل سنت تمام علماء مشائخ اہل سنت کی حفاظت فرما، عالم اسلام کی خیر کر، ہمارے وطن عزیز کو سلامتی دے، شہر کو سلامتی دے، مسلمانوں کی جان، مال، عزت، آبرو، ایمان کی حفاظت فرما۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی۔ بخش دے میری ہر ایک خطا یا خدا، بخش دے میری ہر ایک خطا یا خدا، فضل سے رحمت سے۔
صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلی اللہ علی النبی جلومی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اے مدینے کے تاجدار سلام. اے مدینے سلام. اے مدینے کے تاجدار سلام. اے غریبوں کے غم گسار سلام. اے غریبوں کے غم گسار سلام. ادا پہ اے پیارے سو درود فدا ہزار سلام. میرے پیارے پہ میرے آقا پر میرے سلام. میں مدینے کے تاجدار سلام. پردہ میرا نافاش حشر میں ہو. اے میرے حق کے رازدار سلام. سلامت رہا قیامت میں وہ سلامت رہا قیامت میں. پڑھ لیے جس نے دل سے چار سلام. پڑھ لیے جس نے دل چار سلام. میں مدینے کے تاجدار سلام. عرض کرے
کرتا ہے یہ حسن تیرا تجھ پر خلد کی بہار صدا تجھ پر خلد کی بہار صدا الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار اللہم ما اصبح بی من نعمۃ او بأحد من خلقک فمنک وحدک لا شریک لک فلک الحمد ولک الشکر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ فیضان مدنی مذاکرہ جاری رہے فیضان عطار ہم نہ چھوڑیں گے تیرا در مرشد ہم نہ چھوڑیں گے تیرا در ہم پہ رکھنا سدا نظر مرشد تیرے اس باغ کی بہاروں کو تیرے اس باغ کی بہاروں کو نہ کسی ہم نہ چھوڑیں گے تیرا در مرشد ہم پہ رکھنا سدا نظر مرشد ہم